अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। न्यू मुकम्मल नावल मेरे संजीदा सजन आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है फरजाना ततुल ने। तो आ जाइए नावल की तरफ चलते हैं। अरीबा चूल्हे के पास खड़ी थी, आसीनें चढ़ाई हुई थी और सालन को चख रही थी ताकि मिसालें बिल्कुल मुनासिब हों। चूल्हे की गर्मी ने उसकी मखमली गहरी जिल्द पर हल्की सी सुर्खी ला दी थी, जिससे वो एक खास चमक में नहा गई थी। उसके लंबे बाल एक बेतरतीब से जूड़े में बंधे हुए उसकी गर्दन से चिपके हुए थे। उसके साथ नादिया इश्तियाक से चमकती आंखों के साथ झुककर सालन चख रही थी। आपी, आपको मुझे ये सिखाना ही होगा, उसने चम्मच से चोरी चोरी सालन चखते हुए कहा। ये तो जादू है। अरीबा हंसी और अपनी नंद को हल्के से कोहनी मारकर पीछे हटाया। अरे मेरी तारीफें ना करो, उसने शोखी से कहा, आंखों में शरारत के दिए जलते हुए। तुम इस घर से नहीं जाओगी जब तक मैं तुम्हें सारे राज नहीं सिखा देती। नादिया मुस्कुराते हुए उंगली से सालन चक्कर कहने लगी, मैं सीख कर रहूंगी और फिर हैरान मत होना अगर मैं तुमसे भी अच्छा बना लूं। अभी अरीबा कुछ कहती कि उसकी सास सकीना दरवाजे में नुमदार हुई, हाथ में क्लिप बोर्ड, चेहरे पर मोहब्बत और फिक्र का मिला जुला तासुर। सकीना सिर्फ उसकी सास नहीं थी, वो उसकी सकीना खाला थी, माँ की बहन, वो औरत जिसने उसकी अपनी माँ के इंतकाल के बाद उसकी परवरिश की थी। अरीबा के लिए सकीना महज खाला नहीं थी, बल्कि उससे कहीं बढ़कर थी। बेटा, आज रात की तैयारियों की फहरिस्त दोबारा चेक कर ली है? सकीना ने उससे मखसूस शफकत भरी सख्ती से पूछा, जो एक माँ की होती है, जिसे हर चीज परफेक्ट चाहिए। जी खाला, अरीबा ने हाथ तौलिए से पहुंचते जवाब दिया, 2 बार देख चुकी हूँ, सब कुछ तैयार है। सकीना के चेहरे पर नरमी आ गई, मोहब्बत और फख्र की रोशनी उसकी आंखों में चमकने लगी। उसने अरीबा के गाल पर प्यार से हाथ रखा और कहा, अल्लाह ने हमें इस वक्त कितनी नेमत दी जब तुम्हें हमारे खानदान में शामिल किया। हम तुम्हारे बगैर क्या करते? ये अल्फाज अरीबा के दिल में एक खामोश खुशी ले आए, एक ऐसी गर्मजोशी जो दिल के अंदर गहराई में उतरकर उसे अपने खानदान में मजीद जुड़ने का एहसास देती। उसने मुस्कुराते हुए इस लम्हे को अपनी रूह में बसा दिया, मगर वो सालन की तरफ वापस पलटती कि एक मानूस तेज आवाज ने हॉल से पुकारा, अरीबा। अरीबा ठटक गई, मुस्कुराहट गायब हो गई। लो, फिर से शुरू हो गया, उसने दिल में सोचा और एक गहरा सांस लेने से खुद को रोका। अरीबा, ज़रून की आवाज़ दोबारा आई, इस बार भी तेज़, इस मखसूस कमांडिंग अंदाज में जो किसी भी फौरन सीधा कर देता था। सकीना ने सर हिला दिया, कुछ हैरत कुछ मायूसी के साथ। वो लड़का हमेशा इतना बेसब्रा। नादिया ने शरारत से मुस्कुराते हुए कहा, बेचारी भाभी, दिन रात इसके पीछे दौड़ती रहती हैं। वाकई क्या इसे लगता है कि भाभी के पास कोई और काम नहीं? अरे बस करो फरहत फूफो, धड़म से किचन में दाखिल हुई, अपने हाथों को ड्रामाई अंदाज में हवा में लहराते हुए। वो लड़का ऐसे बर्ताव करता है जैसे कोई बादशाह हो, और तुम तो गोया उसकी नौकरानी। हिबा बड़ी बहन ने मुस्कुराकर जुमला पूरा किया और बात में शामिल हो गईं। जरून की तीनों बहनें शादी के लिए घर पर थीं और हैदर विला खुशियों, कहकों और खानदानी मजाक से गुंज रहा था। नादिया सबसे छोटी दुल्हन बनने वाली थी और उसकी तकरीबात का सिलसिला अभी शुरू होना बाकी था। घर में हर तरफ हंसी, मोहब्बत और पुरजोश गुफ्तगू का माहौल था, मगर इस सब के बावजूद हर औरत अरीबा के लिए एक नरम गोशा और फिक्र का जज्बा अपने दिल में लिए हुए थी। वो उसे दिलो जान से चाहती थी और अक्सर ये सोचती कि इनके इतने संजीदा और सर्द मिजाज भाई के साथ कैसे गुजारा करती होगी। अरीबा ने एक झीमती हुई मुस्कुराहट के साथ इन्हें इत्मीनान दिलाने की कोशिश की। ऐसा कुछ नहीं है, इन्हें बस चंद चीजें चाहिए थी। चंद चीजें? फरत ने इस्तेज़ाइया अंदाज में कहा, अपने हाथ कमर पर रखते हुए। उसे तो हर चीज तुम्हारे हाथ से चाहिए। सकीना ने हॉल की तरफ नजर डाली, चेहरे पर मोहब्बत और परेशानी का मिला जुला तासुर। आमतौर पर तो इतना पुरसुकून रहता है, इतना ठहरा हुआ, मगर कोई चीज उसे छेड़ दे तो बस लगता है जैसे पहाड़ हिला देगा। अपने गुस्से से अरीबा पहले ही दरवाजे की तरफ बढ़ चुकी थी, हाथ से इन्हें अलविदाई इशारा देते हुए कि बस 1 मिनट में आती हूँ। लेकिन फरहत फूफो को आखिर एक आखिरी तंज कहे बगैर चैन नहीं आया। अल्लाह ने तुम्हें इतना सब्र दिया है बेटा, इसका साथ देना गोया किसी वहशे घोड़े के काबू में रखना है। अरीबा के चेहरे पर हल्की सी शर्म की लाली आ गई। नहीं नहीं फूफो, बस वो कभी कभी जज्बाती हो जाते हैं। अरे जज्बाती कहना तो बड़ी नरमी की बात है, सकीना ने एक लंबी आह भरकर कहा, मगर आंखों में हल्की सी तशवीश का साया छुपाए बगैर ना रह सकी। हम सब जानते हैं कि वो कैसा है, कितना जिद्दी, कितना हाकमाना। तुम्हें उसकी सफाई देने की जरूरत नहीं अरीबा, हम देख रहे हैं कि वो कैसा है। हिबा ने भवें चढ़ाकर मगर दिल से मुस्कुराकर कहा, कल रात हम सब बाग में गपशप कर रहे थे, कई महीनों बाद सब जमा हुए थे। फिर क्या हुआ, हमारे प्यारे भाई साहब ने आकर बस अरीबा को उठ जाने का हुक्म दे दिया। बेचारी को तो हमारे साथ बैठने का मौका ही ना मिला। अरीबा की आंखें हैरत से खुल गईं। अरे आपी, आपको गलत फहमी हुई है, वो तो बस मेरी सेहत के लिए फिक्रमंद थे। अरीबा, तुम्हें इसके लिए बहाने बनाने की जरूरत नहीं है। रिदा, जो अभी किचन में दाखिल हुई थी, गुस्से से कहा, मैंने कल खुद देखा उसे बिला वजह तुम्हें डांटते हुए। अम्मा,
آپ کو کچھ کہنا چاہیے، اریبہ کی ملازمہ نہیں ہے، اسے اپنی بیوی کی عزت دینی چاہیے۔ سکینہ ہبہ کی بات سن کر فکر مند ہو گئیں۔ انہیں ابھی بھی وہ دن یاد تھا جب اریبہ کے والد جمیل خان برسوں بعد اچانک لوٹے تھے، ایک عجیب سی عجلت اور غیر متوقع ارادے کے ساتھ، اور یہ کہتے ہوئے کہ وہ اپنی بیٹی کو واپس لے جائیں گے۔ پہلی بار اپنی بہن کے انتقال کے بعد سکینہ کو اپنی بھانجی کے مستقبل کی فکر نے بے چین کر دیا تھا۔ انہوں نے سوچا تھا کہ اریبہ ان کے گھر میں محفوظ ہے، محبت اور تحفظ میں گھری ہوئی، مگر جمیل خان نے جو خبر دی وہ کسی قیامت سے کم نہ تھی۔ وہ اریبہ کی شادی ایک ایسے شخص سے کرانا چاہتے تھے جو عمر میں اس سے بہت بڑا اور طلاق یافتہ تھا۔ زمین نے ایک بہانہ گھڑا تھا، ایک بے وقوفانہ صفاقانہ جھوٹ کہ اریبہ کا رنگ گہرا ہونے کی وجہ سے اس کے لیے رشتہ ڈھونڈنا مشکل ہو جائے گا، لیکن حقیقت یہ تھی کہ زمین کو قرضوں میں ڈوبنے سے بچنے کے لیے اپنی بیٹی کو استعمال کرنا مناسب لگا۔ سکینہ کی مٹھیاں غصے سے بھیج گئیں، وہ آج بھی وہ منظر یاد کر سکتی تھی، کیسے اریبہ اپنے والد کے گھر میں نوکرانی کی طرح رہ رہی تھی، اس کی خاموش اذیت اور اس کے چہرے پر ایک تھکا ہوا اداس تاثر۔ اریبہ ہمیشہ سے خاموش طبع اور فرما بردار رہی تھی، کبھی شکایت نہیں کرتی تھی، مگر اس کے چہرے کی تھکن اور اداسی اس کی اندرونی تکلیف کا اظہار تھی۔ سکینہ نے ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا۔ اس دن اریبہ کو واپس لے آئیں اور اپنے آپ سے وعدہ کیا کہ اب اسے کبھی اس گھر میں واپس نہیں جانا پڑے گا۔ یہ سکینہ کے مرحوم شوہر ہی تھے جو نہایت بردبار اور دانا تھے، جنہوں نے ایک حل پیش کیا کہ اریبہ کو ہمیشہ کے لیے اس خاندان میں محفوظ کر دیا جائے۔ کیوں نہ ہم زارون سے بات کریں، انہوں نے سکینہ کو سنجیدہ مگر نرمی سے کہا۔ وہ ایک سنجیدہ لڑکا ہے، ہاں، مگر ایک اچھا انسان بھی ہے اور وہ ذمہ داری کو سمجھتا ہے۔ سکینہ مطمئن نہ تھی۔ زارون ان کا بیٹا، خاموش اور غیر پڑھنے والا، جس نے اپنے دادا کی تیز نقوش کے ساتھ ساتھ ان کا خشک مزاج بھی ورثے میں پایا تھا۔ انہیں خدشہ تھا کہ وہ کبھی اریبہ کو وہ پیار اور شفقت نہیں دے پائے گا جو وہ حقدار تھی، مگر جب انہوں نے آخرکار حوصلہ کر کے اس سے بات کی، اسے سمجھایا کہ ان کی بہن کی بیٹی ان کے لیے کتنی عزیز ہے، زارون نے خاموشی سے سنا۔ اس کی آنکھوں میں ایک گہرا مگر نامکمل تاثر تھا۔ پھر اپنی مخصوص خاموش انداز میں اس نے سر ہلا دیا۔ وہ مان گیا، بس اتنی سی بات، مگر آج بھی کبھی کبھی سکینہ سوچتی تھی کہ کیا اس نے یہ فیصلہ اریبہ کے لیے کیا تھا یا محض اپنی ماں کی خاطر۔ زارون ایک بند کتاب کی مانند تھا جس کے عوارض کی جھلکیاں بھی بمشکل نظر آتی تھیں۔ اس کے سنجیدہ اور سرد مزاج میں کچھ نہ جھلکتا تھا جس کی بنا پر سکینہ کو اکثر یہ خیال آتا تھا کہ شاید اس کے دل میں اریبہ کے لیے کوئی حقیقی جذبات نہیں ہیں۔ اور پھر ان رشتہ داروں کی باتیں، وہ بدصورت تلخ باتیں جو وہ سمجھتے کہ ان کی سماعت تک نہیں پہنچتی مگر ہمیشہ پہنچ ہی جاتی۔ کتنا عجیب جوڑا ہے، وہ زارون اور اریبہ کو دیکھتے ہوئے زیر لب کہتے۔ اسے تو اس کے ساتھ نبھانا ہی مشکل ہوگا۔ کچھ تو یہاں تک کہنے کی جرت کرتے کہ زارون کو مجبور کر کے اس شادی پر راضی کیا گیا تھا اور اس نے اپنی کالی کزن سے شادی صرف اپنی ماں کی خوشی کے لیے کی ہے۔ سکینہ جانتی تھی کہ اریبہ خوبصورت ہے، اس کا حسن اس کی فطرت کی طرح ہلکا اور گہرا تھا، ایک خاموشی سے چمکنے والا حسن جو شور نہیں کرتا تھا بلکہ اندر سے جھلکتا تھا، مگر یہ لوگ صرف اس کی رنگت دیکھتے تھے، جیسے کہ اس کی چاکلیٹی رنگت ہی اس کی واحد پہچان ہو۔ یہ باتیں ان کے لیے ناقابل برداشت تھیں۔ ان کینیڈا میں رہنے والے نام نہاد جدید لوگ جو خود کو ترقی پسند کہتے ہیں، پھر بھی ایسی سطحی باتوں پر یقین رکھتے تھے۔ سکینہ نے ہمیشہ ان کی باتوں کو درگزر کیا، دل کو سمجھا لیا، مگر پھر بھی کبھی کبھی جب وہ تنہائی میں ہوتی تو ان کی فکر ایک بار پھر سر اٹھاتی۔ کیا واقعی ان سرگوشیوں میں کوئی حقیقت تھی؟ کیا زارون اپنے بے جان سرد رویے کے باوجود واقعی اریبہ سے کوئی تعلق محسوس نہیں کرتا؟ کیا اس کی خاموش اقرار اور فرما برداری کے باوجود اس کے دل میں کوئی جذبہ نہیں پنپتا؟ سکینہ نے دل پر ہاتھ رکھا اور آہ بھری۔ وہ اس بات کا تصور بھی نہیں کر سکتی تھی کہ اریبہ کو ایسا محسوس ہو جیسے اس کی زندگی میں محبت کی کمی ہو، جیسے وہ ایک ایسی شادی میں خاموشی سے گزار رہی ہو جہاں محبت اس کی پہنچ سے دور ہو۔ اور پھر جب بھی وہ زارون سے اس موضوع پر بات کرنے کی کوشش کرتی، اس کے جوابات ہمیشہ مختصر، شائستہ، مگر اتنے ہی بے رنگ اور سرد ہوتے۔ نہیں، واقعی اریبہ نے انہیں سمجھانے کی کوشش کی، وہ مجھے ڈانٹ نہیں رہا تھا، بس مجھے اپنی صحت کا خیال رکھنے کی یاد دہانی کروا رہا تھا۔ ریدا نے آہ بھری۔ وہ جانتی تھی کہ اریبہ اپنی نرم دل کے ساتھ ہمیشہ زارون کا دفاع کرے گی، چاہے وہ کتنا ہی سخت اور مطالباتی کیوں نہ ہو۔ ایک پوشیدہ طوفان، اسما نے مسکرا کر کہا۔ ایک غلط قدم اور دھماکہ، نادیہ نے ہاتھوں سے ایک دھماکے کا اشارہ کیا۔ سکینہ نے اپنی سب سے چھوٹی بیٹیوں کو تنبیہ کرنے والی نظروں سے دیکھا۔ اپنے بھائی کے بارے میں ایسی باتیں مت کرو، انہوں نے کہا، اگرچہ ان کی نظروں میں ایک چھوٹا سا فخر چمک رہا تھا۔ وہ سنجیدہ ہے، ہاں، مگر وہ مہربان بھی ہے۔ کیا تم نے دادی کو نہیں سنا کہ وہ اپنے دادا جیسا ہے، ایک ناریل، باہر سے سخت اندر سے نرم؟ انہوں نے خاموشی سے دعا کی، یا اللہ سب کچھ ٹھیک کر دے، ان کی زندگی میں محبت اور راحت لے آ، اس کا دل اریبہ کے لیے نرم کر دے۔
کبھی کبھی تو مجھے لگتا ہے کہ زارون واقعی ایک آمر کی طرح برتاؤ کرتا ہے۔ ہبا نے اپنی آنکھیں ڈرامائی انداز میں گھماتے ہوئے کہا، ہم بھی شادی شدہ ہیں اور ہمارے شوہر کبھی ایسا رویہ نہیں اپناتے۔ اریبا نے ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ وضاحت دینے کی کوشش کی، مگر حقیقت میں اس سے ان کی فکر اور بڑھ گئی۔ تمہارا مسئلہ یہ ہے، فرد پھوپھو نے آخر کار اسے قریبی محبت سے گلے لگاتے ہوئے کہا، کہ تم ان سب سے زیادہ محبت کرتی ہو اور ان سب کو یہ بات سمجھ نہیں آتی۔ اریبا، اس نے اپنے نام کی پکار سنی، مانوس آواز میں ایک مخصوص انتباہ کی جھلک تھی۔ اس کا دل ایک لمحے کو تھم گیا اور اس نے جلدی سے قدم بڑھائے کہ کسی طرح زارون تک پہنچ جائے، اس سے پہلے کہ وہ اپنا طوفان اٹھا کر سب کچھ الٹ پلٹ کر دے۔ اریبا غصے سے قدم اٹھاتی کمرے میں داخل ہوئی، اس کی چپلوں کی ٹک ٹک پالش شدہ فرش پر سنائی دی اور اس کے چہرے پر خفگی کے آثار واضح تھے۔ زارون آئینے کے سامنے کھڑا ایک بے نیازی کے انداز میں اپنے فون کو دیکھ رہا تھا، جیسے باہر کی دنیا کا اس پر کوئی اثر ہی نہ ہو۔ اس نے سیاہ شرٹ پہنی ہوئی تھی، آستین کونیوں تک لپٹی ہوئی تھی، جس سے اس کے مضبوط بازو نمایاں ہو رہے تھے۔ سیدھی سادی پوشاک میں بھی اس کے اندر ایک خاموشی طاقت جھلک تھی، ایک طوفان جو بس سطح کے نیچے ہی قابو میں تھا۔ اب کیا ہے؟ اریبا نے جھنجھلا کر کہا، بازو سینے پر باندھتے ہوئے، اور اسے گھر کر دیکھا۔ اس نے فوراً جواب نہیں دیا، بلکہ آرام سے فون کو جیب میں رکھ کر اس کی طرف مڑا اور اپنی تیز نظر اس کی آنکھوں میں گاڑ دی۔ اریبا سنبھل بھی نہیں پائی تھی کہ زارون ایک قدم آگے بڑھا اور اس کی کمر کے گرد بازو ڈال کر اسے اپنے قریب کھینچ لیا۔ اریبا کے منہ سے حیرت میں ایک ہلکی سی سسکی نکلی۔ زارون، بس کرو! اس کی آواز ہلکی سی لرز گئی، اس میں التجا اور ہنسی کا ملا جلا تاثر تھا۔ زارون کے لبوں پر ایک دھیمی سی مسکراہٹ آئی، ایک مینی خیز مسکراہٹ۔ وہ ذرا سا جھکا، اس کی گرم سانسیں اس کے کان کے قریب محسوس ہوئیں۔ اگر تم پہلی آواز پر آ جاتی تو مجھے یہ سب کرنے کی ضرورت نہ ہوتی۔ اس کا دل تیز تیز دھڑکنے لگا اور اس کی گالوں پر ہلکی سی لالی دوڑ گئی۔ اس نے گھبرا کر دروازے کی طرف دیکھا اور اپنی آواز کو قابو میں رکھنے کی کوشش کی۔ یہ دن دہاڑے کیا کر رہے ہو زارون؟ کوئی ہمیں دیکھ لے گا۔ اس کی آنکھوں میں شوخی سی چمک تھی جب اس نے اریبا کو اور قریب کیا، اس کی جھجک کا لطف اٹھاتے ہوئے۔ اسی لیے تو اس نے ہلکی سی سرگوشی کی، آنکھوں میں شرارت کا عکس لیے کمرے میں آتے وقت دروازہ بند کر لینا چاہیے تھا۔ اریبا کا دل اور تیز دھڑکنے لگا۔ وہ اسے اس طرح دیکھ رہا تھا جیسے وہ دنیا کی واحد انسان ہو، جیسے جب وہ اس کے ساتھ ہوتا باقی ہر فکر بے معنی ہو جاتی۔ اس کی وہ ٹھنڈی اور سنجیدہ نظر جو وہ لوگوں کے سامنے رکھتا تھا، اب اریبا کے لیے نرم ہو چکی تھی۔ اریبا نے خود کو پیچھے ہٹانے کی کوشش کی، مگر اس کی آواز بمشکل سرگوشی میں تھی۔ تمہیں دیر ہو رہی ہے، مجھے پرواہ نہیں۔ اس کی آواز میں ایک گہرا سرور تھا جو اریبا کے دل میں ایک کپکپاہٹ سی چھوڑ گیا۔ مگر مجھے ہے۔ اس نے دوبارہ چھوڑنے کی کوشش کی، نرمی سے ہاتھ اس کے سینے پر رکھتے۔ جب آخر کار وہ خود کو چھڑا کر پیچھے ہٹی تو زارون نے اس کا ہاتھ دوبارہ پکڑ لیا، اس بار بہت نرمی سے، جیسے وہ اس کے ساتھ کھیل رہا ہو۔ میری ٹائی نہیں باندھو گی؟ اس کا انداز بے پرواہ تھا، مگر اس کی آنکھوں کی چمک اریبا کے دل کی دھڑکن کو اور تیز کر رہی تھی۔ اریبا نے ہلکی سی ناراضگی سے سانس لی، اس کے گالوں کی سرخی اور بڑھ گئی۔ خود باندھو، اس نے کہا اور پلٹنے لگی، مگر زارون وہیں کھڑا رہا، ہاتھ جیبوں میں ڈالے اور اس کی طرف اسی گہری نگاہ سے دیکھتا رہا، وہ نگاہ جو ہمیشہ اسے گھبراہٹ اور بے چینی میں مبتلا کر دیتی۔ اریبا نے ایک تھکی ہوئی سانس لی اور رک گئی۔ وہ اس نظر کی مزاحمت کیسے کر سکتی تھی؟ ہار مانتے ہوئے اس نے ایک بیزاری سے بھرپور سانس لی اور واپس اس کی طرف مڑی، لبوں پر ایک ہلکی سی ناراضگی والی مسکراہٹ۔ وعدہ کرو کہ ٹھیک سے رہو گے؟ زارون نے ہلکا سا سر جھکا کر مسکرا دیا۔ میں ایسے سودے نہیں کرتا جن میں میرا نقصان ہو زارون، اس نے بے بسی سے کہا، پہلے ہی محسوس کرتے ہوئے کہ اس کی ہمت کمزور پڑ رہی ہے۔ تم بس وقت برباد کر رہی ہو جانے من۔ اب اس کی آواز میں نرمی تھی، مگر ایک ہلکی سی شرارت بھی تھی۔ بیچاری اریبا نے لب دبائے، یہ جانتے ہوئے کہ یہ سب کہاں جا کر ختم ہوگا۔ اچھا ٹھیک ہے، اس نے دل میں سوچتے ہوئے اپنے آپ کو اس کے قریب کر لیا۔ زارون بے حرکت کھڑا رہا، خاموشی سے اس کی طرف دیکھتا رہا۔ اس کے چہرے پر ایک مدھم سی مسکراہٹ تھی جب وہ اس کی ٹائی باندھنے لگی۔ اریبا تیزی سے حرکت کر رہی تھی، مگر جب اس کے ہاتھ اس کی قمیض سے چھوئے تو ایک ہلکی سی گرم جوشی نے اس کے بازوؤں میں سرایت کر لی اور اس کے گالوں کی لالی اور گہری ہو گئی۔ یہ لو ہو گیا؟ وہ پیچھے ہٹتے ہوئے بولی، چہرے پر ہلکی سی بوکھلاہٹ، دل کی دھڑکن تیز، جیسے وہاں سے نکل جانے کی جلدی ہو۔ ابھی وہ پلٹنے ہی والی تھی کہ اس نے نرمی سے اس کی کلائی کو دوبارہ تھام لیا۔ اریبا نے اس کی طرف دیکھا اور اس کی آنکھوں میں ایک مانوسی چمک دیکھی۔ مجھے صحیح سے شکریہ ادا کرنے دو میری جان، اس نے آہستگی سے کہا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھے، زارون نے اس کے ہاتھ پر ایک نرم سا بوسہ دیا جو مختصر مگر محبت سے بھرا ہوا تھا۔ اس لمحے نے اریبا کے گالوں کو اور بھی گلابی کر دیا اور دل کو ایک خاص گرماہٹ سے بھر دیا۔ جب اریبا آخر کار کمرے سے باہر نکلی تو اس کا چہرہ ابھی بھی سرخ تھا، تیز دل دھڑک رہا تھا۔ اس نے خود کو سنبھالنے کی کوشش کی، دوپٹہ ٹھیک سے سرکایا اور دل میں دعا کی کہ کسی کی اس پر نظر نہ پڑے۔ یا اللہ، کسی کو میری یہ حالت نہ دکھا دینا، اس نے دل میں دعا کی، مگر قسمت اس پر کچھ زیادہ ہی مہربان نہیں تھی۔
جیسے ہی وہ کچن میں داخل ہوئی تو وہاں اس کا سامنا فرحت پھپھو، دادی نسیم اور سکینہ خالہ سے ہوا، جو تین مشکوک تفتیش کاروں کی طرح اس کا انتظار کر رہی تھیں۔ اریبہ، فرحت پھپھو کی آنکھیں مبالغہ آمیز تشویش سے کھلی تھیں۔ تمہارے گال تو دیکھو، کیا تم رو رہی تھی؟ اریبہ کی آنکھیں گھبراہٹ سے پھیل گئیں۔ نہیں، میں رو نہیں رہی تھی، مگر تمہارا چہرہ تو پورا سرخ ہو رہا ہے۔ دادی نے شک بھری نظروں سے اسے گھورا اور قریب گئی۔ کیا ضرور نے تمہیں کچھ کہا؟ نہیں نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں۔ اریبہ نے گھبرا کر ہاتھ ہلائے اور صفائی دینے کی کوشش کی۔ میں نے کہا تھا نا، وہ لڑکا بہت زیادہ سنجیدہ ہے، سکینہ خالہ نے گہری آہ بھر کر کہا۔ ضرور پھر اسے ڈانٹ دیا ہوگا۔ بیچاری اریبہ، فرحت پھپھو نے اس کے کندھے پر مبالغہ آمیز ہمدردی سے ہاتھ رکھا۔ تم کتنی اچھی بیوی ہو، کتنی صابر، کتنی مہربان، اور وہ ہے کہ اتنا ضدی۔ نہیں، واقعی سب ٹھیک ہے، اریبہ نے وضاحت دینے کی کوشش کی۔ اس کے گال اور بھی زیادہ سرخ ہو گئے۔ حیدر خاندان کے سبھی افراد کا یہی ماننا تھا کہ نرم دل اور مہربان اریبہ اپنے ٹھنڈے دل والے شوہر کی سختیوں میں جی رہی ہے، مگر جو وہ نہیں جانتے تھے اور جو ان میں سے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا، وہ یہ تھا کہ ان کی فکر سراسر بے بنیاد اور بیکار تھی۔ اریبہ کا مسئلہ شوہر کی بے توجہی نہیں تھا، نہیں، اس کا اصل مسئلہ اس کے شوہر کی بے پناہ محبت تھی۔ پچھلی رات اریبہ بمشکل سانس لینے کے قابل ہوئی تھی۔ پورا دن ایسا تھکا دینے والا تھا کہ جیسے اس نے گھر میں ہر ایک گوشے کا دھیان خود ہی رکھا ہو۔ شادی کی تیاریاں سنبھالی، مہمانوں کی خاطر مدارت کی، یہ یقین دلایا کہ سب کو کھانا وقت پر ملے اور سب آرام سے ہیں۔ گویا وہ سارا دن رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، لیکن اس نے یہ سب محض فرض کے طور پر نہیں کیا، بلکہ محبت سے کیا۔ حیدر ولا ہر لحاظ سے اس کا گھر تھا، اس کے اپنے والد کا گھر۔ اس کے لیے کبھی اتنا نہیں تھا جتنا یہ اس نے اپنی زندگی یہاں گزاری تھی، اور یہ لوگ اس کے سسرال نہیں تھے، یہ اس کا خاندان تھا، اس کا دل۔ حیدر کی بہنیں اس کی صرف نندیں نہیں تھیں، بلکہ اس کی کزنز تھیں، اس کی سگی بہنوں کی طرح۔ چونکہ زارون کے دو بڑے بھائی بیرون ملک رہتے تھے، ایک جرمنی میں اور دوسرا نائجیریا میں، اس لیے گھر کی زیادہ تر ذمہ داریاں اریبہ کے کندھوں پر آ گئی تھیں۔ جب بھی بہنیں گھر آتی، اریبہ سب کی خوشی کے لیے اتنی مصروف ہو جاتی کہ اپنی دیکھ بھال کرنا ہی بھول جاتی، اور یہیں سے اصل مسئلہ زرون کے ساتھ شروع ہوا۔ زرون حیدر 7 بہن بھائیوں میں سے چوتھے نمبر پر تھا۔ اس نے اپنے والد کی خوبصورت شکل اور اپنے دادا کا سنجیدہ مزاج ورثے میں پایا تھا، پرسکون، باوقار اور ہمیشہ سنجیدہ۔ وہ ایک خاموش مگر بے پناہ روب کے ساتھ خود کو سنبھالتا تھا۔ وہ بغیر کچھ کہے بھی لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر لیتا، اور اس کا خوبصورت ہونا تو ویسے ہی اس کی شخصیت کو 4 چاند لگا دیتا تھا۔ لمبا قد، تیکھے نقوش کے ساتھ اسے گہری نظریں جو کسی کو بھی ٹھٹکا دیں۔ اس کے خاندان والے پیار سے اسے خوبرو، مغرور سی ای او کہتے تھے، اور یہ لقب اسے اس وقت بھی دیا گیا تھا جب وہ ابھی MBA کر رہا تھا اور خاندانی کاروبار سنبھالنے کی تیاری کر رہا تھا۔ باہر کی دنیا کے لیے زرون برف جیسا سرد تھا، ایک ایسا انسان جس کے نایاب مسکراہٹیں صرف کانفرنس رومز میں نظر آتی، جس کا غصہ جو شاذ و نادر ہی ظاہر ہوتا پورے کمرے کو خاموش کر دیتا۔ جب وہ اپنے کسی موڈ میں ہوتا تو اس کے اپنے گھر والے بھی اس کے سامنے دبی زبان سے بات کرتے، مگر جو کوئی نہیں جانتا تھا، جو کوئی بھی کبھی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا، وہ یہ تھا کہ اس کے اس ٹھنڈے اور سنجیدہ چہرے کے پیچھے اس کا دل پہلے ہی کسی کو سونپ دیا گیا تھا، برسوں پہلے، ایک ایسی لڑکی کو جو اپنی مہربانی کو جیسے اپنے اوپر اوڑھ کر چلتی تھی، اریبہ خان۔ وہ دونوں ایک ساتھ بڑے ہوئے تھے، بچپن کے دوست تھے، اس سے پہلے کہ زندگی اور روایت ان کے درمیان لکیریں کھینچ دیتی۔ اریبہ ہر لحاظ سے اس کی ضد تھی، وہ جہاں سخت تھا وہ نرم تھی، وہ جہاں خاموش رہتا وہ محبت سے بھری ہوئی تھی۔ اس کی مہربانی ہمیشہ زرون کے اندر ایک بے چینی کو خاموش کر دیتی۔ وہ واحد شخص تھی جو اس کے سرد رویے کے پیچھے چھپے جذبات کو سمجھ سکتی تھی، جو جانتی تھی اس کے سنجیدہ چہرے کے نیچے وہ ایک دل والا انسان ہے۔ مگر پھر 12 سال کی عمر میں اریبہ نے پردہ کرنا شروع کر دیا اور اس سے دور ہو گئی۔ ان کی وہ آسان دوستی ایک رسمی فاصلہ بن گئی، جیسے کوئی دیوار درمیان میں حائل ہو گئی ہو۔ زرون نے خود کو سنبھالنے کے لیے اپنی پڑھائی میں لگا دیا اور آخرکار امریکہ چلا گیا۔ اس نے خود سے کہا کہ وہ اسے بھول جائے گا، آخرکار وہ محض بچے تھے، مگر ایک اجنبی ملک میں تنہائی میں اس نے اریبہ کی کمی شدت سے محسوس کی۔ کوئی دوست اس خلا کو نہیں بھر سکی جو وہ چھوڑ گئی تھی۔ آہستہ آہستہ اسے احساس ہوا کہ وہ اسے صرف ایک دوست کے طور پر نہیں یاد کرتا، وہ اسے کسی اور حیثیت سے یاد کرتا ہے۔ یوں 4 سال گزر گئے۔ زرون نے خود کو کام اور پڑھائی میں مشغول رکھا، اس خاموش بے بیاں محبت کو دل میں دبائے رکھا جسے وہ کبھی خود سے بھی تسلیم نہیں کرتا۔ پھر ایک تعطیل کے دوران جب وہ حیدر ولا واپس آیا تو اسے پتا چلا کہ اریبہ کے والد اسے اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ یہ خبر اس کے دل پر جیسے کسی گھونسا بن کر پڑی، مگر اس نے اپنے جذبات کو قابو میں رکھا۔ اس نے خود سے کہا کہ وہ اپنے خاندان کے ساتھ ہے، مگر دل کے اندر چھپی ہوئی ویرانی کسی طور پرسکون نہ ہو سکی۔ کسی خدائی کرم سے اللہ نے اسے دوبارہ اس کی زندگی میں شامل کر دیا۔ ایک دن وہ اور اس کی ماں اریبہ کے والد کے گھر گئے تھے۔ جو انہوں نے وہاں دیکھا وہ اس کے دل کو ہلا دینے والا تھا۔ اریبہ جو کبھی خوشی اور روشنی سے بھری رہتی تھی، تھکی ہوئی اور ماندہ نظر آئی۔
اس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں جیسے اس کے وجود سے تمام گرماہٹ اور مسرت چھین لی گئی ہو۔ ضرور خاموش نہ رہ سکا، اس نے اپنے والد سے دل کی بات کی، وہ واحد شخص جو اس کی برسوں کی خاموشی اور مضبوط محبت کو سمجھ سکتا تھا۔ اس کے والد نے اس کی گہرائی کو دیکھا اور دونوں نے مل کر فیصلہ کیا کہ اریبہ کو واپس لایا جائے، محض ایک دوست کے طور پر نہیں بلکہ اس کی بیوی کے طور پر۔ ضرور کی ایک ہی شرط تھی، سب کچھ خاموشی سے ہو، اس کا خاندان غلط نتیجے پر پہنچ جاتا، یہ سوچ کر کہ شاید کوئی افیئر تھا، جبکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس تھی۔ جب ان کی ماں نے بالآخر اسے اریبہ سے شادی کی تجویز کے ساتھ بات کی تو ضرور ہمیشہ کا سنجیدہ اور خاموش بیٹا بس سر ہلا کر خاموش رہا۔ اس دل میں ابھرتے ہوئے سکون کو چھپاتے ہوئے اس کے خاندان نے اس کی اس پرسکون لہجے کو قبول کرنے کو بے دلی سمجھا۔ انہیں لگا کہ شاید اس نے فرض نبھانے یا ہمدردی کے جذبے میں ہاں کی ہے۔ کسی نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ اس کی جذباتی ماں نے اسے زبردستی راضی کیا۔ حقیقت یہ تھی کہ ضرور حیدر اپنی زندگی میں کبھی اتنا خوش نہیں ہوا تھا۔ ان کی شادی اس کی امیدوں سے بھی زیادہ خوبصورت ثابت ہوئی۔ اریبہ جو محبت کی جیتی جاگتی تصویر تھی نے اپنا سب کچھ اسے دے دیا۔ یوں ضرور کو یک طرفہ محبت اب مشترکہ محبت بدل گئی، مگر اریبہ اکثر اس کی شدت سے گھبرا جاتی، اس کے مالکانہ رویے سے بے چین ہو جاتی۔ ضرور یہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ اس کے ہوتے ہوئے اسے نظر انداز کرے یا اپنے فرائض میں کھو جائے، اور عوامی محبت کا اظہار اریبہ کو ان سے نفرت تھی، خاص کر اس کے خاندان کے سامنے جہاں اس کے ہر سرخ ہوتے گال یا شرمیلے انداز کو ہفتوں تک چھیڑا جاتا۔ مگر ضرور اسے کوئی جھجک نہیں تھی، وہ اپنے مخصوص انداز میں ہمیشہ اسے یہ یقین دلاتا کہ وہ اس سے بے پناہ محبت کرتا ہے، مگر خاندان اس کے پرسکون رویے کو دیکھتا اور اسے بے اعتنائی سمجھتا۔ وہ اریبہ کو خاموشی سے اس کی خدمت کرتے دیکھتے، اس کی محبت کو برداشت اور ضرور کی تحمل کو سرد مہری سمجھتے۔ حیدر خاندان کو گپ شپ کا شوق تھا اور کزنز میں سرگوشیاں چلتی رہتی کہ بیچاری اریبہ ایک ٹھنڈے بے پرواہ شوہر کے ساتھ بندھی ہوئی ہے۔ انہیں وہ چھوٹے چھوٹے اشارے نظر نہیں آتے، مثلاً ضرور کا اس سے قریب کر لینا جب کوئی نہ دیکھ رہا ہو، یا اس کے لیے فکر بھری نظریں جب وہ سمجھتی کہ کسی کو خبر نہیں۔ کل رات ہی اس نے اریبہ کو اس کے کزنز کے درمیان سے کھینچ کر اپنے کمرے میں بلا لیا، اصرار کیا کہ وہ واپس آ جائے۔ وہ سارا دن دوسروں کے لیے بھاگ دوڑ کرتی رہی تھی، خود کو تھکا دیا تھا اور وہ اسے برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ انہوں نے تمہارا کافی وقت لے لیا ہے اریبہ، اس نے پرعزم لہجے میں کہا، اب میری باری ہے۔ جب اسے احتجاج کیا کہ اسے کھانے کا جائزہ لینا ہے تو ضرور نے بازو باندھ کر اسے خوب ڈانٹا کہ اس نے کھانا چھوڑ رکھا ہے۔ وہ لمحہ جس پر ردا وہاں آ گئی، مگر ردا نے صرف ڈانٹ دیکھی، اس کے پیچھے چھپی محبت کو نہیں۔ اور یوں پورا خاندان یہ یقین کر چکا تھا کہ اریبہ کی زندگی ایک بیچاری بیوی کی کہانی ہے جو ایک سرد اور دور رہنے والے شوہر کے ساتھ گزارا کر رہی ہے۔ حقیقت میں اریبہ کی سب سے بڑی مشکل کسی ظالم شوہر کو برداشت کرنا نہیں تھی، بلکہ یہ تھی کہ وہ اپنے شوہر کی بے پناہ محبت کو خاندان کے تقاضوں کے ساتھ کیسے توازن میں رکھے۔ حیدر ولا میں ضرور حیدر اپنی بیوی اریبہ خان، اپنی والدہ سکینہ خانم، اپنی دادی نسیم دادی، اپنی پھوپھی فرحت حیدر اور اپنی سب سے چھوٹی بہن ندا حیدر کے ساتھ رہتا تھا۔ اس کی باقی بہن بھائی پہلے ہی شادی شدہ تھے اور دنیا بھر میں پھیلے ہوئے تھے۔ فرحت، یا جیسے پیار سے انہیں پھوپھو کہتے تھے، اپنے شوہر کے انتقال کے بعد یہاں منتقل ہو گئی تھیں۔ سال میں 2 بار وہ اپنے بچوں کے ہاں ملنے جاتی، مگر حیدر ولا ہی ان کا اصل گھر تھا۔ ضرور کے 2 بڑے بھائی بیرون ملک آباد تھے، ان کی بیویاں خاندان کے ساتھ زیادہ تعلق نہیں رکھتی تھیں۔ دونوں بھابھیوں نے جدید نیوکلیر فیملی کے تصور کو اپنایا تھا اور حیدر خاندان کے ساتھ گہرا تعلق کبھی استوار نہ کر پائیں۔ اس دوری نے خاندان میں اریبہ کے لیے محبت اور بڑھا دی، جو اس خاندان میں اپنا مقام خوب سمجھتی تھی اور نبھاتی بھی تھی۔ اور اگرچہ حیدر خاندان مختلف گھروں اور بڑے اعظموں میں بسا ہوا تھا، بہن بھائیوں کا آپس میں گہرا تعلق تھا۔ اس کی بہنیں اکثر آیا کرتیں اور جب بھی وہ رکتی گھر کہکوں اور خوشیوں سے بھر جاتا۔ یوں ضرور اور اریبہ کی محبت اس مصروف گھر کے خاموش گوشوں میں پھیلتی پھولتی رہی۔ یہ ایک ایسی محبت تھی جو کھلے عام ظاہر نہیں ہوتی تھی، مگر ان دونوں کے لیے دنیا کی سب سے زیادہ حقیقت بن چکی تھی، ایک رشتہ جو اتنا ہی گہرا اور مضبوط تھا جتنا وہ انکہی تھا۔ ان کی محبت بلند آواز میں نہیں تھی، یہ روزمرہ کی زندگی بنی ہوئی تھی، دوسروں کے لیے انجانی مگر ان کے لیے طاقتور۔ بعض اوقات کے بے موقع مشورے بازی، بے جا مداخلت اور چھوٹی چھوٹی نوک جھونک کے باوجود حیدر خاندان آپس میں بے حد مضبوط اور محبت رکھتا تھا۔ یہ سب مہربان لوگ تھے، ہمیشہ مدد کے لیے تیار، ہنسی بانٹنے یا کسی کے آنسو پوچھنے کے لیے موجود۔ کبھی پوچھنے کی ضرورت بھی نہ پڑی۔ زندگی پرفیکٹ نہیں تھی، مگر یہ ان کی اپنی تھی، گرمی اور محبت سے بھری ہوئی۔ پھر ولن کی انٹری ہوئی۔ کوئی ظاہری شیطانی ولن نہیں تھا، نہ ہی کسی برے کہکے کے ساتھ، نہیں، یہ زیادہ چالاک اور خاموش قسم کا ولن تھا۔ وہ مصلحت بھری تعریفوں اور چھپی ہوئی مسکراہٹوں اور ایک پوشیدہ ارادے کے ساتھ وارد ہوئی، پوری کوشش کے ساتھ کہ سکون میں خلل ڈالے اور ان دلوں کو بے چین کر دے جو بالآخر سکون پا چکے تھے۔ اور یوں حیدر خاندان کی محبت اور ہم آہنگی کے خاموش دھارے کو ایک نئے امتحان کا سامنا تھا۔
ایک ایسا امتحان جو ان کے رشتوں کی گہرائی کو آزمانے والا تھا، جس کا وہ خود بھی اندازہ نہ لگا سکے تھے۔ 14 گھنٹوں کی طویل پرواز کے بعد شرمین آسٹریلیا سے کینیڈا پہنچی تو اس کا چہرہ جیسے ہفتے پرانی لیموں کی طرح کھٹا تھا۔ ہاتھ سینے پر باندھے وہ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھی، ہر کچھ دیر بعد کوئی نہ کوئی شکایت کرتی رہتی۔ پورا سفر اس کے لیے غیر ضروری بوجھ جیسا تھا۔ ہم یہاں ہیں ہی کیوں؟ وہ اپنے والدین سے 5ویں بار پوچھ چکی تھی جب سے وہ ایئرپورٹ سے نکلے تھے۔ ٹھیک ہے، ہم ان کے رشتہ دار ہیں، مگر کیا صرف RSVP بھیج دینا کافی نہیں تھا؟ ہمیں واقعی یہاں آنا ہی کیوں ضروری تھا؟ اس کی ماں کا صبر جواب دینے کے قریب تھا۔ بیٹا، خاندان کا مطلب ہوتا ہے موجود ہونا، محض پیغام بھیجنے سے کام نہیں بنتا۔ تمہاری کزن کی شادی پر نہ آنا کیسا لگے گا؟ شرمین نے آنکھیں گھما کر سیٹ میں اور دھنس کر کہا۔ پرسکون لگے گا، اس نے آہستگی سے کہا۔ میں یہاں کے بجائے کہیں بھی ہونا پسند کروں گی۔ جب وہ بلاخر حیدر ولا پہنچے تو شرمین گاڑی سے اتری۔ ہر رشتہ دار کو ایک رسمی مسافہ اور ایک زبردستی کی مسکراہٹ کے ساتھ ملا، جیسے وہ کسی بے حد بورنگ لیکچر میں بیٹھی ہو۔ ہر سماجی وضع داری اس کے لیے جیسے ایک فرض ہو، اور وہ ایک ایک لمحہ جیسے بوجھ کے ساتھ گزارتے ہوئے اپنے ارد گرد کا جائزہ لیتی رہی۔ اس کے چہرے پر صاف بوریت جھلک رہی تھی۔ گھنٹوں کی زبردستی کی مسکراہٹوں اور غیر آرام دہ بات چیت کے بعد وہ چپکے سے برآمدے میں نکل گئی، بس ایک لمحہ تنہائی کی طلب میں۔ ریلنگ کے ساتھ ٹیک لگا کر اس نے گہرا سانس لیا اور رات کی ٹھنڈی ہوا کو اپنے تھکے ہوئے اعصاب پر محسوس کیا۔ کم از کم موسم تو اچھا ہے، اس نے دل میں سوچا، اور خاموشی سے اس لمحے کا لطف لینے لگی۔ اور پھر اس نے دیکھا، اسے ایک سایہ مدھم روشنی میں باغ کے پار حرکت کر رہا تھا، اور شرمین کا سانس تھم گیا۔ چند قدم کے فاصلے پر ایک ایسا آدمی کھڑا تھا جو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، لمبا چوڑے شانے والا، ایک بے پرواہ روپ کے ساتھ جو اسے کسی میگزین کے سرورق کا ماڈل لگا تھا۔ یہاں کسی خاندانی شادی پر موجود شخص نہیں۔ اس نے سیاہ قمیض پہنی ہوئی تھی، اس کے بٹن بس اتنے کھلے تھے کہ تھوڑا سا تانبے جیسا سینہ جھلک رہا تھا۔ آستین اوپر مڑی ہوئی تھی جس سے مضبوط تراشیدہ بازو نمایاں ہو رہے تھے۔ اس کا چہرہ تیکھے نقوش سے بنا ہوا تھا، اور اس کی جبیں اتنی واضح تھی جیسے کسی مجسمے پر تراشی گئی ہو، مگر اس کی آنکھیں وہ اس کی طرف سے ہٹ کر یوں دیکھ رہی تھی جیسے اس کا کوئی وجود ہی نہ ہو۔ یہ کون ہے؟ شرمین کا دل دھڑک اٹھا، ایک عجیب سی جوش اور بے چینی کے ساتھ۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کون ہے، مگر اچانک اسے جاننے کی شدید خواہش ہوئی۔ بے اختیار اس نے اس کی طرف قدم بڑھائے، اپنے دل میں رومانوی خیالات کا ایک طوفان باندھتے ہوئے۔ وہ اسے دیکھے گا، اسے نوٹس کرے گا، شاید اس پر ایک دلکش مسکراہٹ پھینکے گا، اور پھر تباہی ہو گئی۔ اس کا پاؤں ایک چھوٹے سے پتھر سے ٹکرایا اور وہ آگے کو لڑکھڑاتی چلی گئی، ہاتھ ہوا میں بے ترتیب طریقے سے لہرائے ہوئے، مگر اسے کوئی فکر نہ تھی۔ اس پر اسراء کامل شخص اسے سنبھال لے گا، اسے یقین تھا۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں، اسی لمحے کا انتظار کرتے ہوئے جب اس کی محبت کی کہانی شروع ہوگی۔ اب بس ایک لمحہ باقی تھا۔ اس نے سوچا وہ اسے اپنی باہوں میں لے لے گا، ایک ڈرامائی ناقابل فراموش لمحہ، مگر اس نے ایسا نہیں کیا۔ ایک ہموار بے عیب حرکت میں اس نے اس سے بچنے کے لیے ایک قدم پیچھے ہٹایا، جیسے وہ سڑک پر پڑی کسی گڑھے سے بچ رہا ہو۔ شرمین زمین پر گر پڑی، اس کے ہاتھ پتھروں پر رگڑ کھا کر چھل گئے۔ اس نے اوپر دیکھا، حیرت سے چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ یہ کیا ہوا؟ اس نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا، امید کرتے ہوئے کہ شاید اس کے چہرے پر کوئی پچھتاوا یا تشویش کی جھلک ہو، کچھ تو ہو، مگر وہ آدمی، اس کا خیالی رومانوی ہیرو، پہلے ہی جا رہا تھا۔ مڑ کر دیکھنے کی زحمت بھی نہ کی، گویا وہ کچھ نہ تھی، بس ایک معمولی سی زحمت۔ کیا تم ٹھیک ہو؟ ایک فکر مند آواز نے اس کی توجہ بٹائی۔ شرمین نے اوپر دیکھا تو اریبہ اس کے سامنے گھٹنے ٹیکے کھڑی تھی، آنکھوں میں حقیقی تشویش لیے ہوئے۔ اس کے پیچھے کچھ رشتے دار کھڑے تھے، اس کی اس محض خیز حرکت پر ہنسی دباتے ہوئے۔ ہاں، میں ٹھیک ہوں، شرمین نے ہلکی سی ناراضگی سے کہا، ہاتھوں کی بٹی جھاڑتے ہوئے، حالانکہ اس کا دل ابھی بھی شرمندگی سے دھڑک رہا تھا۔ اسے تو مجھے تھامنا چاہیے تھا۔ اس نے مایوسی اور زخمی انا کے ساتھ سرگوشی کی۔ اریبہ نے حیرانگی سے پلکیں جھپکائی۔ کس نے؟ کون تھا؟ شرمین کی نظریں دوبارہ اس جگہ کی طرف گئیں جہاں وہ آدمی کھڑا تھا، مگر وہ تو کب کا جا چکا تھا، جیسے کبھی تھا ہی نہیں۔ اس نے سر جھٹک کر خود کو سنبھالنے کی کوشش کی، سخت شرمندہ تھی۔ یہ تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس نے ایک کہانیوں جیسا لمحہ سوچا تھا، ایک ایسا لمحہ جسے وہ اپنے سڈنی کے دوستوں کو بتا کر فخر کرتی، مگر اس کے بدلے اسے صرف چھلے ہوئے ہاتھ، گھٹنے اور مکمل طور پر نظر انداز کیے جانے کا زخم ملا۔ جب وہ کھڑی ہوئی، چہرہ شرمندگی سے جل رہا تھا، تو پیچھے سے ایک دبی ہوئی ہنسی سنائی دی۔ اس کی ماں نے اس کے کندھے سے مٹی جھاڑتے ہوئے مسکراہٹ کے ساتھ کہا، تمہیں دیکھ کر چلنا چاہیے تھا پیاری۔ شرمین نے ایک زبردستی کی مسکراہٹ دی، مگر اس کا ذہن اب بھی الجھا ہوا تھا۔ وہ کون تھا؟ اس نے سوچا، اور اس نے مجھے اس طرح سے کیوں دیکھا جیسے میں کچھ بھی نہیں؟ اپنی شرمندگی کے باوجود اس کے چہرے کا تصور اس کے ذہن سے نہ ہٹ سکا۔ اس کی سرد نظریں جیسے وہ اسے دیکھ کر بھی نہ دیکھ رہا ہو۔ یہ سوچ اس کے خون کو جوش دلانے کے ساتھ ساتھ اس کے دل کی دھڑکن کو بھی تیز کر رہی تھی۔ جب وہ اپنی ماں کے پیچھے پیچھے اندر جا رہی تھی، شرمین نے ایک غیر متوقع عزم اپنے اندر محسوس کیا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ پر اسرار شخص کون ہے، یا اس نے اسے اتنی سرد مہری سے کیوں نظر انداز کیا، مگر ایک بات تو طے تھی، اگلی بار وہ اسے آسانی سے بھولنے نہ دے گی۔
اگلی صبح باغ میں ہونے والی شرمندگی کے بعد شرمین ایک مشن پر تھی، اپنے شہزادے کو ڈھونڈنے کا مشن۔ رات کا آدھا حصہ اس نے بار بار اس لمحے کو دہرانے میں گزار دیا تھا۔ اس پر اسرار شخص کی بے نیاز نظریں، اس کے بے حد نفاست اور وہ انداز جس سے وہ اس کے قریب سے گزر گیا تھا بغیر ایک پل کے لیے بھی پلٹ کر دیکھے۔ اب بس اس کا دل اسی کی تلاش میں تھا، اس شخص کو جو اس کے خیالات میں طوفان برپا کر گیا تھا۔ اسی ارادے کے تحت اب وہ اس خاندان میں اچانک دلچسپی لینے لگی تھی جسے کل تک وہ بورنگ کہتی تھی۔ اس کی کزنز اس سے غیر متوقع جوش سے حیران تھے۔ شرمین نے ہمیشہ اپنی زندگی خاندان کے اعتماد سے الگ رہ کر گزاری تھی، صرف اس وقت نظر آتی جب اسے سہولت محسوس ہوتی اور اسی جلدی غائب بھی ہو جاتی۔ مگر آج وہ زرون کی بہنوں ہبا، ردا، اسما اور نادیہ کے ساتھ بیٹھی تھی، ان کی شادی کی تیاریوں اور خاندانی ڈرامے کی باتیں سن رہی تھی اور سر ہلا کر اور مسکرا کر ظاہر کر رہی تھی جیسے وہ واقعی دلچسپی لے رہی ہو۔ اسے اپنی تمام تر خود پر قابو کی قوت کا استعمال کرنا پڑا تاکہ وہ آنکھیں نہ گھمائے۔ حقیقت میں اس کے خیالات اس گفتگو سے بہت دور تھے، اس کا دھیان صرف ایک چیز پر تھا، وہ شخص۔ کچھ دیر شائستگی سے سر ہلانے اور دلچسپی کا جھوٹا تاثر دینے کے بعد آخرکار اس نے جھک کر انتہائی لاپرواہی سے پوچھا، ویسے کل رات میں نے ایک آدمی دیکھا، لمبا، گہری آنکھوں والا، واقعی خوبصورت، تمہیں پتہ ہے وہ کون ہے؟ نادیہ نے سوچتے ہوئے سر جھکایا۔ اوہ، لگتا ہے وہ بھیا ہیں، ہمارے بھائی زرون۔ زرون کا نام سن کر شرمین کے دل میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی۔ تو یہ وہی تھا۔ وہ بمشکل اپنی مسکراہٹ روک سکی جو کہ اس کے سنجیدہ چہرے پر ظاہر ہونے کو تھی۔ اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا اور اس نے اپنی آواز کو قابو میں رکھنے کی کوشش کی۔ اوہ، زرون، اس نے نام کو دہراتے ہوئے کہا جیسے وہ اسے چکھ رہی ہو۔ زرون حیدر، وہ پر اسرار شخص جس کے بارے میں وہ رات سے سوچ رہی تھی، وہ اور کوئی نہیں بلکہ خاندان کا مشہور اور پر اسرار بڑا بھائی تھا۔ یقیناً یہ بالکل فٹ بیٹھتا تھا، ایک ایسا آدمی جس میں اتنا وقار اور روب ہو، جس میں اتنی طاقت اور کنٹرول ہو۔ وہ یقینی طور پر زرون حیدر ہی ہو سکتا تھا۔ اس نے اس کے بارے میں سنا تھا کہ کیسے خاندان والے کہتے تھے کہ وہ کسی بھی ہالی ووڈ ہیرو کو مات دے سکتا ہے۔ وہ ہمیشہ آنکھیں گھماتی تھی، یہ سوچ کر کے اس کی کزنز کا ذوق مشکوک ہے، مگر اب اسے احساس ہوا کہ وہ کوئی مبالغہ نہیں کر رہے تھے۔ شرمین کو ایک عجیب سی خوشی محسوس ہوئی جیسے کائنات نے اس کے لیے سب کچھ سجا رکھا ہو۔ اس نے نادیہ کی طرف جھک کر نہایت دلچسپی سے پوچھا، زرون کے بارے میں کچھ بتاؤ، وہ شادی شدہ تو نہیں ہے نا؟ نادیہ اور ریدا نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ یہ اشارہ معمولی سا تھا مگر شرمین کو ایک ہلکی سی بے چینی کا احساس ہوا۔ پھر ریدا کے جواب نے جیسے اس پر ٹھنڈے پانی کا چھینٹا مارا۔ وہ شادی شدہ ہیں، ریدا نے کچھ حد تک اطمینان بھری مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ اس نے شرمین کی آنکھوں میں چمک کو دیکھ لیا تھا اور وہ اسے ختم کرنا چاہتی تھی۔ نادیہ اور ریدا دونوں نے اس کی نگاہوں میں مایوسی کی جھلک دیکھی جو اتنی تیزی سے گزری کہ شاید وہ اسے چھپانے میں ناکام رہی تھی۔ وہ اپنے جذبات کو چھپانے میں اتنی اچھی نہیں تھی جتنا وہ سمجھتی تھی۔ شرمین نے پلکیں جھپکائی، دل میں ایک ہلکی سی مایوسی کا احساس ہوا۔ شادی شدہ، یہ معاملہ کچھ پیچیدہ ہو گیا تھا مگر اس نے اپنے چہرے کو پرسکون رکھا اور ہلکی سی مایوسی کے سوا کچھ ظاہر نہ ہونے دیا۔ آخرکار وہ ہمیشہ اسے دکھا سکتی تھی کہ وہ کیا کھو رہا ہے۔ اگر اس کی بیوی اس کے معیار پر پوری نہ اتری، اسے بس یہ جاننا تھا کہ یہ خوش قسمت لڑکی کون ہے۔ اتنے شاندار مرد کے لیے جس کی نظروں میں آگ ہو اور شخصیت میں دبدبا، وہ کسی بھی عام سی لڑکی سے تو شادی نہیں کر سکتا۔ اس کی بیوی اگر ہے بھی تو یقینی طور پر کوئی غیر معمولی ہی ہوگی، شاید کوئی حسینہ یا کم از کم کوئی ایسی جس کی خوبصورتی میں کوئی کمی نہ ہو، شاید مس یونیورس یا کم از کم مس کینیڈا۔ اس نے اپنے دل میں سوچا اور تصور میں ایک ایسی عورت کا خاکہ کھینچا جو واقعی زرون کے شایان شان ہو۔ واقعی، شرمین نے زبردستی مسکراتے ہوئے کہا، وہ خوش قسمت کون ہے؟ نادیہ اور ریدا نے ایک دوسرے کی طرف محبت بھری نظروں سے دیکھا جیسے انہیں اپنی پیاری بھابھی کے بارے میں بات کرنے کا بہانہ مل گیا ہو۔ ان کی بیوی اریبہ ہیں، ریدا نے جواب دیا۔ اس کے لہجے میں محبت کی خوشبو تھی۔ اریبہ آپی، وہ بہت ہی کمال کی ہیں، نادیہ نے فخر سے کہا۔ شرمین کی مسکراہٹ ایک لمحے کے لیے ڈگمگائی اور اس کے ذہن میں جیسے کچھ ٹھہر سا گیا۔ اریبہ، وہ خاموش سادہ سی لڑکی جس کا رنگ گہرا اور لہجہ شرمیلا تھا، وہ سنجیدگی سے کہہ رہی تھی۔ شرمین کو یقین تھا کہ زرون کی بیوی کوئی ایسی ہوگی جو اس کی دلکشی اور روب کے مطابق ہو، کوئی ہلکی رنگت والی زیادہ دلکش۔ اس کی آواز غیر ارادی طور پر تیز ہو گئی۔ تمہارا مطلب ہے اریبہ جس کا رنگ گہرا ہے؟ اس کے لہجے میں ہلکی سی بدگمانی تھی اور نادیہ کے چہرے کے تاثرات ذرا سے تبدیل ہوئے۔ اس نے شرمین کے انداز کو محسوس کیا مگر پھر پورے فخر سے جواب دیا، جی ہاں، ہماری اریبہ آپی، اور ہمیں بہت خوشی ہے کہ وہ ہماری بھابھی ہیں۔ شرمین نے زبردستی سر ہلایا مگر اس کا ذہن چکرانے لگا۔ وہ اس حقیقت کو ہضم کرنے کی کوشش کر رہی تھی، بار بار اس خاموش غیر محسوس اریبہ کا تصور کر رہی تھی جو ابھی کل اس نے دیکھی تھی۔ اریبہ جس کی گہری چاکلیٹی رنگت تھی، جو شاید ہی کچھ بولتی ہو اور بھیڑ میں بھی نظر نہ آتی ہو۔ یہ زرون کا انتخاب کیسے ہو سکتا تھا؟ زرون جیسا آدمی اتنی سادہ سی لڑکی کو کیسے پسند کر سکتا تھا؟ اس میں کچھ تو عجیب تھا۔ نادیہ نے شرمین کی دلچسپی محسوس کرتے اپنی بات جاری رکھی جیسے وہ کوئی فلمی کہانی سنا رہی ہو۔ تمہیں پتہ ہے بھیا اور اریبہ بچپن کے دوست تھے،
वो एक साथ बड़े हुए। अरीबा आपी हमारी फैमिली का हिस्सा बनने से बहुत पहले से हमारे साथ थी। वाकई? शर्मीन ने महज तजस्सुस जाहिर करने की कोशिश की, मगर उसके जहन में सोचों का तूफान मच गया था। बचपन के दोस्त, क्या ये किसी किस्म का जज्बाती ताल्लुक था? हाँ, यही बात थी। शायद उसे इस पर तरस आ गया था। शायद कोई और उस बदसूरत लड़की से शादी करने को तैयार नहीं था। शायद दोस्ती और हमदर्दी के बायस उसने ये शादी कर ली। हाँ बिल्कुल, नादिया ने खुशी से बताया। जब अरीबा के वालिद इन्हें अपने साथ ले गए तो हम सब बहुत उदास हो गए थे। फिर उसके वालिद की हकीकत सामने आई और आखिरकार हमारे भाई ज़रून को, बेचारी शहजादी को बचाने के लिए उससे शादी करना पड़ी। सीधी सीधी नॉवल की कहानी है। नादिया ने हंसते हुए सर हिलाया। उन्होंने शादी कर ली और अब वो एक खुशगवार जिंदगी गुजार रहे हैं। शर्मीन की आंखें जरा सी तंग हो गईं और उसकी हैरत की जगह अब एक हिसाबी सोच ने ले ली। उसने अपना चेहरा नॉर्मल रखा, मगर उसका दिमाग नए मंसूबे बना रहा था। तो जरूर ने अरीबा से मोहब्बत के तहत नहीं, बल्कि शायद खानदान का दबाव या बचपन के ताल्लुकात की वजह से शादी की थी। शायद वालिदैन ने इसरार किया होगा, और किसी भी सूरत में ज़ारून जैसे आदमी के लिए इनकार करना मुश्किल था। और अरीबा, सादा दिल और फर्मा बरदार अरीबा, ऐसी लड़की तो नहीं थी कि एतराज़ करती। हाँ, यही बात थी। फ़र्ज़ निभाने का जज्बा बहुत ताकतवर होता है, और वो आसानी से तसव्वुर कर सकती थी कि ज़ारून ने अपनी तरजीहात को बलाए ताक रखते हुए अपनी फैमिली की खुशी के लिए शादी की होगी। ये सोच उसके इब्तदाई सदमे को थोड़ा सा दबा गई। उसने एक हल्की सी मगरूर मुस्कुराहट अपने लबों पर आने दी और एक बार फिर खुद को पुरसुकून महसूस किया। अगर ज़ारून ने यह शादी महज जिम्मेदारी के तहत की थी, तो उसे जितना कुछ मुश्किल ना था। उसे बस ये दिखाना था कि वो क्या खो रहा है। एक पढ़ी लिखी, खूबसूरत और पुरवकार औरत जो उसकी शायान शान हो। वाह! शर्मीन ने मिठास से भरे लहजे में कहा, ये तो वाकई खूबसूरत कहानी है। उसने कुर्सी पर जरा सा पीछे होकर बैठते हुए मुस्कुराहट को काबू में रखा, और उसकी आंखों में एक छोटी सी शरारत थी। क्या अरीबा उसके साथ वाकई खुश है? मेरा मतलब है, वो तो काफी सर्द नहर दिखता है। नादिया हंसी। ये उसकी शख्सियत का हिस्सा है। रिदा ने सर हिलाया। अल्हम्दुलिल्लाह, वो खुश है। शर्मीन की मुस्कुराहट जरा सी ठंडी हो गई। उसे यकीन था कि कहानी में कुछ और भी है। आखिरकार लोग इस तरह की लड़कियों से मोहब्बत भी नहीं पड़ते, ऐसी लड़कियां जो मंजर से गायब हो जाती हैं। जारून शायद उसकी मौजूदगी का आदी हो गया होगा, या शायद उसे अपनी जिम्मेदारी पूरी करने का एहसास होगा। मोहब्बत तो अलग चीज़ है, वो ऐसी बदसूरत लड़की से मोहब्बत कैसे कर सकता है? जब नादिया और ईदा अपनी बातों में मसरूफ़ हो गईं, तो शर्मीन के दिमाग में एक मंसूबा तेज़ी से गर्दिश करने लगा। वो ज़ारून को दिखाएगी कि असल औरत कैसी होती है। कोई जुर्रतमंद, पुरवकार और ऐसी जो उसके साथ बराबरी के साथ खड़ी हो, ना कि उसके साये में। उसे बस अरीबा को रास्ते से हटाना था। शर्मीन की मुस्कुराहट नर्म हो गई। उसके चेहरे पर खुलूस का निकाब था जब वो ज़ारून की बहनों की बातें सुन रही थी, मगर अंदरूनी तौर पर उसके ख़यालात बिल्कुल भी मासूम ना थे। ये कोई इत्तफ़ाक़ी मुलाकात नहीं रही थी, ये एक मौका था, और उसे हर कीमत पर हासिल करना था। आखिरकार, अगर ज़ारून ने महज़ फ़र्ज़ के तहत शादी की थी, तो देर नहीं लगेगी जब वो एक ऐसी औरत की कदर को देखेगा जो शाइस्ता, खूबसूरत और वाक़ई उसके मयार पर पूरी उतरती हो। और एक बार ऐसा हुआ तो शर्मीन ये यकीनी बना लेगी कि वो पीछे मुड़कर ना देखे। घर अब खामोश हो चुका था। सब लोग पहले ही दावत के लिए रवाना हो चुके थे। सब सवाए ज़रून और अरीबा के। नादिया के ससुराल वालों ने सबको मदऊ किया था ताकि खुशी मनाई जा सके। खासकर अब जबकि ज़रून के बड़े भाई भी अपनी फैमिलीज़ के साथ कनाडा से आ चुके थे। जब उसने यकीन कर लिया कि बाकी सब तैयार होकर बाहर जा चुके हैं, तब उसे आखिरकार खुद तैयार होने का मौका मिला। ज़रून बिस्तर की टेक से लगा हुआ फ़ोन चेक कर रहा था, उस बेपरवाह अंदाज में जो उसे हर वक्त पुरसुकून रखता था। उसका अंगूठा ईमेल्स और नोटिफिकेशंस के बीच हरकत कर रहा था, जबकि अरीबा कमरे में इधर-उधर घूम रही थी, खुशबू, ज़ेवर और नरम कपड़ों की हल्की-हल्की सरसराहट के साथ। कितनी देर? और उसने बगैर देखे हल्के तंज़िया और शौकिया लहजे में पूछा। बस तैयार हूँ, अरीबा ने हंसते हुए जवाब दिया, अपने कानों की बालियां दुरुस्त करते हुए। सिर्फ अबाया और बुर्का पहनना है। ये बात सुनकर जरून की तवज्जो फौरन से उसके फोन से हट गई। उसने नजरें उठाई। उसका लापरवाह चेहरा जैसे जम सा गया जब उसकी नजरें उस पर ठहर सी गईं। इस लम्हे में वो सब कुछ भूल गया। नोटिफिकेशंस, ईमेल्स, वो दावत जिसमें उन्हें जाना था। उसकी नज़रों के सामने बस अरीबा थी। अरीबा आईने के सामने खड़ी थी, एक नर्म सफ़ेद गरारा चोली में, जिसका मोतियों जैसा कपड़ा उसकी शहद जैसी गहरी जिल्द के साथ चमक रहा था। नाजुक कशीदाकारी उसकी कमर और कलाइयों के गिर्द झलक रही थी। रोशनी में एक खूबसूरत चमक बिखेरते हुए उसके बाल घने स्याह और लहराते हुए कमर तक बिखरे हुए थे, जैसे रेशम की आबशार। उसके कानों से चांदी के झुमके लटक रहे थे जो हरकत पर उसकी गर्दन को छू रहे थे, और हल्के से गुलाबी रंग की लाली उसके गालों पर थी, जिससे उसकी बादामी आंखें और गुलाबी लब और नुमायां हो रहे थे। उसमें एक बेसाख्ता खूबसूरती थी, ऐसी जो अंदर से निकलकर बाहर को रोशन करती हो। अरीबा को किसी तारीफ की जरूरत ना थी। वो अपने हुस्न को यूं
पहचानती थी जैसे ये उसकी अपनी ही ज़ात हो। एक खामोश इत्तेमाद के साथ, और इस लम्हे में ज़ारून मुकम्मल तौर पर उसके सहर में गिरफ्तार था। अरीबा ने आईने में उसकी नज़रें पकड़ लीं और एक भवें उठाकर उसे हैरत और मजाक भरी नज़रों से देखा। क्या हुआ? उसने छेड़ते हुए लहजे में पूछा। ज़ारून ने कोई जवाब नहीं दिया। उसके चेहरे पर एक आहिस्ता सी मुस्कुराहट फैल गई, वो मुस्कुराहट जो हमेशा अरीबा को खबरदार कर देती थी। इस तरह क्यों देख रहे हो? उसने मोहतात लहजे में पूछा, मगर उसके होंठों पर मुस्कुराहट छुपाए न छुप सकी। ज़ारून ने फ़ोन एक तरफ रखा और उसकी तरफ चलता हुआ आया, नज़रें एक पल के लिए भी ना हटाते हुए। तुम्हें अबाया या नकाब की ज़रूरत नहीं, उसने सरगोशी में कहा, आंखों में शरारत की झलक के साथ, क्योंकि हम कहीं नहीं जा रहे। अरीबा ने हैरत से पलकें झिपकाई, थोड़ा सा ठटकी। क्या क्या मतलब है कि हम नहीं जा रहे? हमें जाना है। नहीं, उसकी आवाज़ पुरअज़म थी, अगरचे उसके चेहरे की मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई थी। मंसूबे बदल गए हैं। उसने बाजू बांधते हुए आंखें तंग की। और तुम सबको क्या बताओगे? क्योंकि कि तुम्हारे पेट में शदीद दर्द है और तुम हिल नहीं सकती, उसने निहायत संजीदगी से जवाब दिया, आंखों में शोखी के साथ। अरीबा ने होंठ भींच कर हंसी दबाने की कोशिश की। तुम वाकई संजीदा हो? मैं तो बिल्कुल संजीदा हूँ, उसने झूठी संजीदगी से कहा। जरून नहीं, नादिया के ससुराल वाले क्या सोचेंगे, उसने एहतजाज किया, हालांकि उसकी आवाज़ हंसी में लरज रही थी। इन्हें कुछ नहीं लगेगा, दावत तो वैसे भी मेरे भाइयों के लिए थी, उसने कंधे उचकाते हुए कहा। उन्होंने हमें हजारों बार देखा है, उसने सर हिलाते हुए नाराजगी का ड्रामा किया। नहीं, हाँ, कभी नहीं, उसने मुस्कुराते हुए कहा और दरवाजे की तरफ भागने लगी, उसका गरारा हवा में लहराता हुआ। मगर जारून उससे भी तेज था। एक हमवार हरकत में उसने आगे बढ़कर उसकी कमर के गिर्द बाजू डाले और उसे उठा लिया, और उसके मुंह से हैरत भरी चीख निकल गई। ज़ारून अरीबा चीखी, हवा में टांगे मारती हुई इसकी हंसी एक खुशगवार कहके में ढल गई। ज़ारून ने उसे घुमाया, उनकी हंसी कमरे में गूंज उठी, दीवारों से टकराकर एक मीठी धुन में बिखर गई। उसके चांदी के झुमके घूमने पर चमक रहे थे, और उसके दुपट्टे का कशीदादार किनारा उनके गिर्द परों की तरह लहरा रहा था। अरीबा के कहके निकल रहे थे। उसके गाल हंसी से दर्द करने लगे। मुझे नीचे उतारो, उसने हाँफते हुए कहा। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। किसी सूरत नहीं, उसने सरगोशी में कहा। उसका लहजा नरम और छेड़ने वाला था। इस एक बार भी घुमाने के लिए आखिरकार उसने उसे नीचे रखा, और अरीबा थोड़ी सी लड़खड़ाई, मगर चेहरे पर मुस्कुराहट लिए वो सीधी खड़ी हुई। उसने उसके बाजू पर हल्का सा थप्पड़ मारा, सांस संभालते हुए। तुम नाकाबिले बर्दाश्त हो, उसने कहा, मगर उसके लहजे में मोहब्बत की हिद्दत थी। वो मुस्कुराया और उसके चेहरे से एक आवारा बाल को हटाया। इसीलिए तो तुमने मुझसे शादी की, उसने आंख मारते हुए कहा। अब चलो, आज रात यहीं रुक जाते हैं। उसने आंखें घुमाई और मसनूई नाराजगी दिखाई। तुम यकीनन नाकाबिले यकीन हो। अगली सुबह अरीबा खुद को गैर जरूरी तवज्जो के मरकज में पाती है। वो सोफे पर बेचैनी से बैठी चाय पी रही थी, जब सकीना उसके इर्द गिर्द परेशानी में घूम रही थी। बेटा, तुम्हें अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए, सकीना ने प्यार से उसके कंधों पर शॉल दुरुस्त करते हुए कहा। मुझे मालूम था कि कुछ न कुछ गड़बड़ है, फरहत फूफो ने कमरे के दूसरे कोने से सर हिलाते हुए कहा। कल तुम्हारा रंग कुछ अजीब सा लग रहा था, तुम्हें ज्यादा आराम करना चाहिए। अरीबा ने शाइस्तगी से मुस्कुराकर इन्हें मुतमईन करने की कोशिश की, और अपने चेहरे को ऐसे बना लिया जैसे वो वाकई बीमार हो। उसे पूरी तरह यकीन नहीं था कि ये सब कहाँ से आया, मगर उसे शक था कि उसके प्यारे शौहर के कमाल बहाने का नतीजा है, जिसने कल रात उसके शदीद पेट दर्द का ड्रामा किया था। कमरे के दूसरे सिरे पर ज़ारून खाने की मेज पर बैठा अपनी सुबह की कॉफी के घूंट ले रहा था, जैसे उसके इर्द गिर्द का सारा हंगामा उससे बिल्कुल बेताल्लुक हो। उसने एक लफ्ज भी ना कहा, क्योंकि कहने की जरूरत ही नहीं थी। उसके होंठों के कोने पर एक मुतमईन सी मुस्कुराहट थी। जब अरीबा की नजर उस पर पड़ी तो उसने अपनी नजरें तंग की, जैसे इसे खामोशी से खबरदार कर रही हो। उसने अपने कप को उठाकर खामोशी से उसे एक तंजिया सा टूस किया, और इस पूरे तमाशे का भरपूर लुत्फ उठा रहा था। खबरदार अगर कुछ कहा, उसने होंठों को हल्की सी जुम्बिश देकर कहा। उसके चेहरे पर सख्ती के तासरात थे, अगरचे होंठों पर एक मुस्कुराहट दबाए हुए थी। ज़ारून ने बस एक शरारती सी मुस्कुराहट दी। उसकी आंखों में चमक थी। उसे देखकर वाज़ेह था कि वो इस छोटे से ड्रामे का पूरा मज़ा ले रहा है, और अरीबा जानती थी कि वो उसे कभी ये बात भूलने नहीं देगा। जब हम चाय बाँटते हैं तो मोहब्बत बढ़ जाती है। शादी की असल तकरीब भी अभी 1 महीना बाकी था, लिहाज़ा शर्मीन के ख़ानदान ने इस दौरान दीगर रिश्तेदारों से मुलाकात करने का फ़ैसला किया। लेकिन शर्मीन ने साफ़ इनकार कर दिया। उसने ज़ोर देकर कहा कि वो हैदर घराने की लड़कियों के करीब हो गई है और यही रहना चाहती है। उसका इरादा वाज़ेह था कि वो हर सूरत हैदर विला में ठहरना चाहती थी, जबकि बाकी मेहमान अपने रास्ते पर चले गए। घर का माहौल अब पुरसकून हो चुका था, और इस ख़ामोशी का फ़ायदा उठाते हुए शर्मीन ने ज़ारून की तवज्जो हासिल करने की कोशिशें तेज़ कर दीं, मगर किस्मत ने शायद उसका साथ देने से इनकार कर दिया था। एक तो ये कि हैदर ख़ानदान में पर्दे का ख़ास एहतमाम किया जाता था, और इसी वजह से ज़ारून जब भी घर में ख़वातीन मेहमान मौजूद होती, मर्दाना हिस्से में ही रहता।
لیکن شرمین بھی آسانی سے ہار ماننے والوں میں سے نہیں تھی۔ اس نے گھر کے مختلف اسٹریٹجک مقامات پر گھومنا شروع کر دیا، راہداری، برآمدہ اور یہاں تک کہ باغ کے دروازے کے پاس، اس امید پر کہ شاید اس کی اتفاقی ملاقات زارون سے ہو جائے، مگر زارون نے ایک بار بھی اس کی طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھا، گویا وہ اس کے لیے غیر مرئی ہو۔ لیکن یہ معمولی سے نظر انداز ہونے والی باتیں شرمین کو روکنے والی نہیں تھی۔ آخرکار اس کے پاس ایک لاجواب منصوبہ تھا۔ اس نے سوچا کہ صبح کی دوڑ میں زارون کا ساتھ دے گی، یقیناً اس سے وہ متاثر ہو جائے گا، اسے اس کی فٹنس کے لیے لگن نظر آئے گی اور شاید وہ اس کی مضبوطی کی بھی تعریف کرے۔ اگلی صبح جیسے ہی وہ اپنے خصوصی منتخب کردہ ورزش کے لباس میں باہر جانے والی تھی، دادی نسیم اور پھوپھو فرحت نے اس کے راستے میں آ کر اسے روک لیا۔ ارے شرمین بیٹا، صبح کی ورزش کرنے جا رہی ہو؟ پھوپھو نے خوشی سے پوچھا۔ شریف لڑکی، اکیلے مت جانا، دادی نے مسکراتے ہوئے اس کا ہاتھ اپنے بازو میں ڈال لیا۔ ہم بھی واک کے لیے جا رہے ہیں، چلو ساتھ چلتے ہیں۔ شرمین کی مسکراہٹ ایک لمحے کے لیے رک گئی۔ واک؟ وہ بھی دادی اور پھوپھو کے ساتھ؟ یوں اس کے بجائے کہ وہ صبح کی تازہ ہوا میں زارون کے ساتھ دوڑ لگاتی، وہ دادی نسیم اور پھوپھو کے درمیان سست رفتار سے چلنے پر مجبور ہو گئی، جہاں ورزش کے بجائے خاندان کی باتیں زیادہ اہمیت رکھتی تھیں۔ ہمارے زمانے میں تو لڑکیوں کو کسی ورزش کی ضرورت ہی نہیں تھی، دادی نسیم نے اپنی تسبیح لہراتے ہوئے کہا، گویا یہ ان کا خاندانی ہتھیار ہو۔ ہم سارا دن کام کرتی تھیں، کھانا پکانا، صفائی کرنا، کپڑے ہاتھ سے دھونا۔ یہ آج کی سست نسل کے برعکس جو ہر وقت اسکرین پر نظریں جمائے بیٹھی ہوتی ہے، یہ تو معجزہ ہی ہے کہ تم سیدھی کھڑی ہو سکتی ہو۔ شرمین بیٹا، شرمین نے زبردستی ایک شائستہ مسکراہٹ دی، اس کی نظریں پارک میں چاروں طرف بھٹکنے لگی، شاید زارون کسی طرح وہاں نظر آ جائے، لیکن دادی اور پھوپھو اسے خواتین کی مخصوص پارک میں لے آئی تھی، جہاں نہ کوئی مرد تھا اور نہ کوئی کبوتر جو اس کی یکسانیت کو توڑ سکے۔ اس نے وہاں سے نکلنے کی کوشش کی اور کہا کہ وہ تھوڑا آگے جا کر دوڑ لگا لے گی تاکہ کچھ ورزش ہو جائے، لیکن دادی اس بات پر راضی نہیں ہوئی۔ جاؤ جاؤ، ہم یہیں بینچ پر بیٹھ کر تمہارا انتظار کرتے ہیں، دادی نے خوش دلی سے کہا۔ آرام سے چلی جانا بیٹا۔ شرمین میدان کا ایک چکر لگا کر آئی اور ہر قدم کے ساتھ اس کا دل بیٹھتا جا رہا تھا۔ آدھے راستے میں ہی اس کی ٹانگیں جیسے بے جان ہو گئیں اور سانس اکھڑنے لگی۔ اس نے اپنے آپ کو کسی کھلاڑی کی طرح سبک اور شاندار دوڑ لگاتے ہوئے تصور کیا تھا۔ حقیقت میں وہ دادی اور پھوپھو کے پاس واپس آئی تو اس کا چہرہ لال ہو چکا تھا اور سانس اس طرح آ رہی تھی جیسے کوئی مچھلی پانی سے باہر آ گئی ہو۔ رات میں اس کے پٹھے اتنے درد کرنے لگے کہ وہ مشکل سے چلنے کے قابل تھی، مگر ابھی اس نے ہار نہیں مانی تھی، نہیں، اس کے پاس ایک اور چال تھی۔ اگلی صبح اس نے ایک نیا منصوبہ بنایا، ڈرامائی بے ہوشی کا، کلاسک حربہ۔ اگر وہ زارون کے سامنے بے ہوش ہو جائے تو اسے مجبوراً اسے اپنے مضبوط بازوؤں میں سنبھالنا پڑے گا، شاید وہ اسے کہیں لے جائے، اور اس کے چہرے پر فکر کی لکیریں ابھر آئیں۔ یہ خیال اسے خوشی سے سرشار کر رہا تھا، مگر یقیناً معاملات اس کی توقع کے عین خلاف ہو گئے۔ اس نے بے ہوشی کے دورے کا وقت بڑی احتیاط سے چنا، کم از کم اسے یہی لگا تھا۔ اس نے جیسے ہی زارون کو کونے سے گزرتے ہوئے دیکھا، ایک اداکاری بھرا جھٹکا لیا اور خود کو زمین پر گرا دیا، گویا وہ کوئی فلمی سین ہو، مگر زارون اس کے آس پاس کہیں بھی نہیں تھا۔ اس کے بجائے کہ وہ اس کے بازوؤں میں گرتی، وہ زمین پر زور سے آ گری اور کمر میں درد کی ایک لہر اٹھ گئی، مگر اس نے خود کو بے ہوشی ظاہر کیا، شاید کوئی اسے لینے جائے۔ حیدر ولا کی خواتین یقیناً پوری گھبراہٹ میں مبتلا ہو گئیں۔ ہائے، یہ کیا ہوا؟ کوئی ڈاکٹر کو بلاؤ، پھوپھو چیخیں، ان کے ہاتھوں میں بوکھلاہٹ تھی۔ یہ لڑکی تو کچھ کھاتی ہی نہیں، میں نے ہمیشہ کہا کہ وہ اتنی دبلی ہے کہ ہوا کا جھونکا اڑا لے جائے گا، دادی نسیم نے سر ہلاتے ہوئے افسوس سے کہا۔ آدھی خواتین شرمین کے ارد گرد جمع ہو کر اس کا دھیان رکھ رہی تھیں اور باقی آدھی بھاگ کر مدد کے لیے بلانے گئی۔ ڈاکٹر کے آنے سے پہلے ہی انہوں نے مختلف گھریلو علاج آزمانا شروع کر دیے۔ بس تھوڑا سا پانی چہرے پر چھڑک دو، ہبا نے مشورہ دیا۔ نادیہ نے پنکھا جھلنا شروع کر دیا۔ ردا اور اریبا نے اس کے ہاتھ اور پاؤں دبانا شروع کر دیے۔ اسما پانی کا گلاس لے کر دوڑتی ہوئی آئی۔ اسما نے اس کے چہرے پر پانی چھڑکا، مگر شرمین نے اپنی آنکھیں نہ کھولیں، وہ اس توجہ سے بے حد لطف اندوز ہو رہی تھی۔ جب وہ نہ جاگی تو خواتین کو تشویش ہونے لگی۔ دادی نسیم، جو ہمیشہ اپنے ٹوٹکوں کے لیے تیار رہتی، کو ایک بہتر خیال سوجا۔ اریبا، انہوں نے موقع غنیمت جانتے ہوئے پکارا، زارون کے موزے میں سے ایک لے آؤ، اس کی بو سے یہ فوراً ہوش میں آ جائے گی۔ شرمین نے اندرونی طور پر گھبراہٹ محسوس کی۔ زارون کا موزہ؟ اس کا دل چاہا کہ فوراً آنکھیں کھول دے، مگر اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ اریبا کچھ ہی لمحوں میں ہاتھوں میں ناگواری کے تاثرات کے ساتھ ایک پرانا موزہ پکڑے واپس آ گئی۔ دادی نسیم نے خوشی خوشی موزہ پکڑ کر شرمین کے ناک کے پاس لہرانا شروع کیا، گویا کوئی قدیم طریقہ علاج کر رہی ہوں، ایک مرد کے موزے جیسی چیز نہیں جو کسی کو بے ہوشی سے نکال لائے، انہوں نے بڑے اعتماد سے اعلان کیا۔ موزے کی بو نے شرمین پر جیسے ہتھوڑے کی طرح اثر کیا، اس کی آنکھیں جھٹکے سے کھل گئیں اور وہ سانس لیتے ہوئے بیزار سی آواز میں کھانسنے لگی۔ دیکھا؟ دادی نسیم نے اپنے ہاتھ جھاڑتے ہوئے اطمینان سے کہا، میں نے کہا تھا کہ میری ٹوٹکے ہمیشہ کام کرتے ہیں۔ خواتین نے تالیاں بجا کر داد دی۔ دادی نسیم کے کمال علاج کی تعریف کی۔
ادھر شرمین زمین پر پڑی آنکھیں جھپکاتی ہوئی ان سب کو دیکھ رہی تھی، ہاری ہوئی اور شرمندہ۔ اس کے ناتواں دوشیزہ بننے کے حربے کو ایک پسینے بھرے موزے نے ناکام بنا دیا تھا، اور اس کے پاس دکھانے کے لیے صرف کمر کا درد اور ناک میں بسی ہوئی باسی کپڑوں کی بو بچی تھی۔ جب خواتین نے خود کو معجزاتی علاج پر مبارکباد دی تو شرمین نے بمشکل خود کو سنبھالا۔ کمر کو سہلاتے ہوئے، اپنی ناکامی کو نگلتے ہوئے، شرمین نے اریبا کے حلقے میں آسانی سے جگہ بنا لی تھی، اور اس کا صحرا اریبا کی فطری گرم جوشی اور سادہ دلی کو جاتا تھا۔ اریبا بھولی بھالی تھی، ہمیشہ لوگوں میں اچھائی دیکھتی تھی، اور اس میں اتنی معصومیت تھی کہ کسی مسکراہٹ کے پیچھے چھپے طنز کو سمجھ نہیں سکتی تھی۔ ناشتے کے بعد اریبا نے باغ میں صبح کی تازگی سے لطف اندوز ہونے کا فیصلہ کیا۔ وہ ابھی پہلے پھولوں کے بستر سے گزری ہی تھی کہ شرمین پوری مسکراہٹ کے ساتھ اس کے پاس آ گئی۔ کیا ہو رہا ہے؟ شرمین نے بے نیازی سے پوچھا۔ بس کچھ نہیں، اریبا نے درختوں کی طرف دیکھتے ہوئے نرمی سے مسکرا کر کہا، بس فطرت کا لطف لے رہی ہوں۔ واہ، تو میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گی۔ شرمین نے اس کا بازو پکڑ کر اپنی باہوں میں لے لیا۔ اریبا نے ہمیشہ کی طرح خوش دلی سے سر ہلایا۔ کیوں نہیں؟ وہ دونوں ساتھ ساتھ چلنے لگیں، اور صبح کی دھوپ باغ پر نرم روشنی بکھیر رہی تھی۔ شرمین نے اریبا کی طرف دیکھا اور ایک ایسی مسکراہٹ دی جس میں سرد مہری کا ہلکا سا عکس تھا۔ کہنا پڑے گا کہ تم بہت خوش قسمت ہو، تمہیں اتنا خوبصورت شوہر ملا ہے۔ اریبا کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی اور اس نے شرمیلے انداز میں نظریں جھکا لی۔ اللہ کا شکر ہے، اس نے آہستگی سے جواب دیا۔ اس ذکر پر اس کے گالوں پر ہلکی سی سرخی آ گئی۔ شرمین کے لبوں پر ایک ناپسندیدہ سی مسکراہٹ آئی۔ ہاں، باقی تمہیں شکر گزار ہونا چاہیے، ورنہ تم جیسی لڑکی کے لیے یہ تو ناقابل یقین بات ہے۔ اریبا کے چہرے پر ایک لمحے کو سایہ سا پڑ گیا، معمولی سا مگر واضح، اور شرمین نے فوراً اس موقع کا فائدہ اٹھایا۔ اوہ، میری بات کا برا نہ مانو، اس نے جلدی سے معصومیت کا اظہار کرتے ہوئے کہا۔ میرا مطلب وہ نہیں تھا، بس زبان سے نکل گیا۔ نہیں، کوئی بات نہیں، اریبا نے زبردستی مسکرا کر جواب دیا، مگر اس کے دل میں کچھ چپ سا گیا تھا۔ اس نے نظر انداز کرنے کی کوشش کی، مگر شرمین تو ابھی رکی نہیں تھی۔ میرا مطلب یہ تھا کہ تم دونوں ایک دوسرے کی مکمل ضد ہو۔ میں نے تو یہاں تک سنا ہے کہ تمہاری شادی زبردستی کروائی گئی تھی۔ اریبا نے چونک کر اوپر دیکھا، حیران ہو کر۔ نہیں نہیں، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، اس نے فوری طور پر مضبوطی سے جواب دیا۔ اچھا واقعی؟ شرمین نے بھویں اٹھائیں، اور اس کے لہجے میں ایک ہلکی سی تجسس کی چاشنی تھی۔ تمہاری نندے تو کہہ رہی تھی کہ زارون پر دباؤ ڈالا گیا تھا، کیونکہ سکینہ آنٹی نے اصرار کیا تھا۔ بظاہر اس کے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ کچھ لمحوں کے لیے اریبا خاموش رہی، حیرت زدہ۔ اس کے دل میں شک کا ایک معمولی سا احساس پیدا ہوا، مگر اس نے فوراً سے اسے جھٹک دیا۔ ایسی بات نہیں تھی، اریبا نے پرسکون لہجے میں کہا۔ سکینہ خالہ ہمیشہ چاہتی تھی کہ میں ان کی بہو بنوں، کیونکہ وہ مجھے بہت پیار کرتی ہیں، اس لیے انہوں نے زارون کو حوصلہ دیا، مگر اس نے خود ہاں کی۔ اس نے وہ لمحہ ذکر نہیں کیا جب ایک خوبصورت شام زارون نے آہستگی سے اس سے اعتراف کیا تھا کہ وہ ہمیشہ سے اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، یہاں تک کہ اس نے اپنے والد سے سب سے پہلے بات کی تھی۔ وہ لمحہ اس کے دل کے لیے بہت قیمتی تھا، اتنا ذاتی کہ شرمین جیسی کسی کو بتانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ شرمین نے ہلکی سی ہنسی دی۔ یہ دیسی مائیں بھی نہ ہمیشہ جذباتی بلیک میلنگ میں ماہر ہوتی ہیں، جانتی ہیں کہ اپنے بیٹوں کو کیسے راضی کرنا ہے، اور پھر بیچارہ شوہر اور بیوی پریشان رہتے ہیں۔ اس نے تھوڑا قریب ہو کر سرگوشی کی۔ ویسے تم دونوں کو نہیں کہہ رہی، میں جانتی ہوں کہ تم خوش ہو، ٹھیک ہے نا؟ اریبا نے زبردستی مسکراتے ہوئے سر ہلایا۔ جی الحمدللہ، شرمین نے کندھے اچکاتے ہوئے لا تلقی ظاہر کی۔ ویسے میں نے ایسی ہی شادیوں کو دیکھا ہے، میری دوست کی کزن کی بھی ایسی شادی تھی، وہ بھی کچھ زیادہ حسین نہیں تھی، اور ایک خوبصورت آدمی سے ہوئی شادی، اور پتہ کیا ہوا؟ اس نے ہمدردی بھری سرگوشی میں کہا۔ اس نے دھوکہ دیا، میں کہتی ہوں وہ اسے سنبھال ہی نہ سکی۔ اریبا کی مسکراہٹ ہلکی سی ڈگمگا گئی، اور اس کے دل میں ایک خالی پن سا بڑھنے لگا۔ وہ اعتماد اور سکون جو وہ ہمیشہ زارون کے بارے میں محسوس کرتی تھی، ذرا سا لرز گیا۔ اس نے کوشش کی کہ وہ اس بات کو نظر انداز کرے، مگر شک کا ایک چھوٹا سا بیج دل میں بو دیا گیا۔ اگر میں تمہاری جگہ ہوتی، شرمین نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، تو میں کبھی برداشت نہ کرتی۔ ہمیشہ یہ فکر رہتی کہ وہ کیسا دکھتا ہے اور اسے کتنی توجہ ملتی ہے۔ یہ تو بڑی پریشانی کی بات ہے۔ اتنے میں ایک تیز آواز نے شرمین کی بات کاٹ دی، جیسے تلوار کی طرح۔ شرمین، تمہارا فون بج رہا ہے، شاید تمہاری والدہ ہوں گی، اسما نے آواز دی۔ اس کے لہجے میں بیزاری کی ہلکی سی جھلک تھی۔ شرمین کی مسکراہٹ ایک لمحے کے لیے معدم ہوئی، مگر پھر فوراً اس نے سنبھال لیا اور اریبا کی طرف مٹھاس بھری مسکراہٹ کے ساتھ مڑی۔ اچھا میں چلتی ہوں، اہم کال چھوڑنا نہیں چاہتی۔ اس نے اجازت لے کر گھر کی طرف بڑھ گئی، اور جیسے ہی وہ نظروں سے اوجھل ہوئی، اسما غصے سے بازو باندھ کر اریبا کے پاس آ گئی۔ یہ کیا بکواس کر رہی تھی؟ او کچھ نہیں، اریبا نے ایک کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ بات کو ٹالنے کی کوشش کی، لیکن اسما کو اس کا یہ انداز ہرگز پسند نہ آیا۔ اریبا، شرمین کی بکواس کو اپنے دل پر مت لو۔ اسما کا لہجہ مضبوط اور اس کی نظریں تیز تھیں۔ ایسے لوگوں کے پاس شاید دو دماغی خلیے بھی نہیں ہوتے جو آپس میں مل سکے۔ انہیں تو بس اس بات کا مزہ آتا ہے کہ جہاں امن ہو وہاں شر پیدا کرے۔ تم حد سے زیادہ رد عمل دکھا رہی ہو، اریبا نے دھیرے سے کہا۔
اگرچہ اس کے لہجے میں ہلکی سی بے یقینی ضرور تھی. نہیں، میں حد سے نہیں جا رہی. تم بس ضرور سے زیادہ اچھی ہو. اس کے چھوٹے چھوٹے کھیل نہیں سمجھ پا رہی. اسما نے غصے سے اپنے بازو سینے پر باندھ لیے. دیکھو، اگر مجھے ایک بات معلوم ہے تو وہ یہ کہ شرمین ڈرامے کی ایکٹنگ میں ماہر ہے، اور سیدھی سی بات ہے وہ تم سے جلتی ہے. اریبا نے نیچے دیکھتے ہوئے دل سے شک کو نکالنے کی کوشش کی. اسے معلوم تھا کہ اسما شاید ٹھیک کہہ رہی تھی. اس کی دوست اتنی ہی سمجھدار تھی جتنی کہ وفادار. اسما نے اس کے ساتھ بچپن سے لے کر اب تک ہر مشکل وقت میں اس کا ساتھ دیا تھا اور ہمیشہ اس کی حفاظت کی تھی. کچھ لمحے خاموشی میں گزرے، پھر اسما کے لہجے میں نرمی آ گئی. کسی شرمین جیسی کو تمہیں اور زارون کے بیچ آنے مت دو. اس نے محبت سے کہا. لوگ ہمیشہ باتیں کریں گے، مگر اہم وہ ہے جو تم جانتی ہو. اریبا نے گہری سانس لی اور اسما کی باتوں کو اپنے دل میں ایک مرہم کی طرح محسوس کیا. اس نے خود کو زارون کی محبت بھرے اشارے یاد دلائے، اس کی خاموش فکر اور اس کا حفاظت بھرا انداز، وہ طریقے جن سے وہ اس کا خیال رکھتا تھا بغیر کسی بڑی بات بنائے. اس کے دل پر بوجھ کچھ کم ہونے لگا. اسما کے چہرے پر ایک حوصلہ دینے والی مسکراہٹ آ گئی. چلو اب اندر چلتے ہیں، اس سے پہلے کہ شرمین تمہیں دوبارہ گھیر لے. میں اس لڑکی پر اتنا اعتماد نہیں کر سکتی جتنا دور تک اسے پھینک سکوں. اریبا ہنس پڑی. اس کے دل میں بوجھ کم ہوا اور اس نے اسما کا بازو تھام لیا اور دونوں ایک ساتھ گھر کی طرف چل پڑی. شرمین اریبا اور زارون کے بیچ مسائل پیدا کرنے کے موقع کی طاق میں تھی، اور جب اس نے اریبا کو باورچی خانے کی طرف جاتے دیکھا تو اس کے چہرے پر ایک عیاری بھری مسکراہٹ پھیل گئی. زارون سارا دن سر درد سے تنگ تھا اور اس نے اریبا سے کہا تھا کہ اگر وہ اس کے لیے ایک کپ کافی بنا دے تو شاید اسے سکون ملے. پیاری اور فرما بردار اریبا نے مسکرا کر فوراً حامی بھر لی. جب اریبا باورچی خانے میں گئی اور کافی کے چمچ کپ میں ڈال رہی تھی، شرمین دبے قدموں سے اندر آ گئی. اس کی آنکھوں میں شرارت کی چمک تھی. اس نے دیکھا کہ اریبا تھوڑی دیر کے لیے چولہے پر کچھ دیکھنے کے لیے مڑی، اور یہ لمحہ شرمین نے ضائع نہ کیا. ایک تیز حرکت میں اس نے کافی میں نمک کی بڑی مقدار ڈال دی اور چمچ سے ہلکا سا ہلایا تاکہ نمک حل ہو جائے. مطمئن ہو کر وہ واپس چپکے سے نکل گئی، جیسے کوئی کامیاب سازش کر کے واپس آ رہا ہو، اور خوشی سے چھپتے چھپاتے چھت پر جا پہنچی تاکہ آگے کا تماشا دیکھ سکے. چند لمحے بعد اریبا واپس آئی، بے خبر اور مسکراتے ہوئے، اور کافی کپ میں اڈیلنے لگی گویا محبت کا کوئی جادوئی محلول پیش کر رہی ہو. وہ آہستگی سے کافی لے کر زارون کے پاس آئی. اس کے چہرے پر نرمی اور محبت کا نور تھا، اور اس بات پر وہ خود کو خوش محسوس کر رہی تھی کہ وہ اپنے شوہر کا خیال رکھ رہی ہے. اوپر چھت پر شرمین خوشی سے کپ کپا رہی تھی. جیسے ہی اس نے زارون کو کافی کے کپ کی طرف بڑھتے دیکھا، اسے یقین تھا کہ اب شور اٹھے گا، اریبا شرمندہ ہو جائے گی اور اس کے گالوں پر شرم کا رنگ بکھر جائے گا. مگر ہوا کچھ اور. زارون نے کافی کو ہونٹوں تک لے جانے سے پہلے اریبا کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھا. اس کی آنکھوں میں ایک شوق سی چمک آ گئی جو شرمین وہاں سے دیکھ نہ پائی. کیوں نہ تم ایک گھونٹ لے کر دیکھو، اس نے بڑی نرمی سے کہا. اریبا نے حیرت سے پلکیں جھپکائی. کیوں؟ اس نے ہلکی سی ہنسی کے ساتھ پوچھا، اور اس کے گالوں پر ہلکی سی سرخی چھا گئی. ہمارا پیار بڑھے گا، اس نے شرارت سے کہا اور آنکھ مار دی. اریبا نے آنکھیں گھمائی مگر ہنستے ہوئے اس کی بات مان لی اور کپ کو اٹھا کر ایک گھونٹ لے لیا. اس کا چہرہ یکدم سکون سے حیرت میں تبدیل ہو گیا. ذائقہ محسوس کرتے اس کے چہرے پر ایک شدید ناگواری کے تاثرات آ گئے. اس نے فوراً کافی کو دوبارہ کپ میں تھوک دیا. اس کے چہرے پر حیرت اور بے یقینی کا ملا جلا تاثر تھا. یہ کیا ہے؟ زارون نے ہنستے ہوئے کہا. اوہ نہیں، کیا تم نے شکر کی جگہ نمک ڈال دیا؟ اریبا نے اس کی طرف حیرت سے دیکھا. اس کی بھویں الجھی ہوئی تھیں. مگر میں نے تو شکر ڈالی تھی، مجھے یقین ہے. زارون نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے پاس بیٹھنے کے لیے کھینچا، چہرے پر ہنسی دبائے ہوئے. فکر مت کرو، تمہاری محبت ہی میرے سر درد کا علاج ہے. اس نے اس کا ہاتھ تھاما اور گرم جوشی سے دبایا. مگر تمہارا سر درد، اس نے آہستگی سے کہا. اس کے لبوں پر ہلکا سا شکوہ تھا. وہ مسکرا دیا اور ذرا سا کندھے اچکا کے بولا. میں بس ایک پین کلر لے کر سو جاؤں گا، تم فکر نہ کرو. اس نے اسے کھینچ کر اٹھایا اور دونوں ساتھ ساتھ اپنے کمرے کی طرف چل دیے. اوپر چھت پر شرمین کی مسکراہٹ اور بھی گہری ہو گئی. اس کی نظر سے اریبا کا جھکا ہوا چہرہ ناکامی کی طرح لگ رہا تھا اور اس نے خوشی سے اپنے ہاتھ ہلائے. اس کے خیال میں زارون نے یقینی طور پر اریبا کو کافی خراب بنانے پر ڈانٹا ہوگا. اپنے آپ میں خوش ہو کر وہ اندر چلی گئی، اپنے آپ کو اس درار پر مبارکباد دیتے ہوئے جو اس نے ان کے بیچ پیدا کی تھی. مگر اس رات حالات اس کی تخیل سے ذرا مختلف تھے. بیڈ روم میں زارون بستر پر آرام سے لیٹا ہوا تھا. اس کا سر اریبا کی گود میں تھا. اس کی آنکھیں بند تھیں اور اریبا اس کے ماتھے کو نرم انگلیوں سے دبا رہی تھی. اس کی انگلیاں نہایت نرمی سے سر درد کو کم کرنے کی کوشش کر رہی تھیں. اس کا چہرہ اس کی نرمی بھرے لمس کے زیر اثر سکون میں ڈھل رہا تھا اور وہ آہستہ آہستہ نیند کی وادیوں میں گم ہونے لگا. اس کے ہونٹوں کے کونے پر ایک مدھم سی مسکراہٹ کھل رہی تھی. کچھ سازشیں، کچھ رنجشیں. اگلی صبح شرمین دوبارہ اپنے منصوبے پر عمل کرنے کی تیاری میں تھی. زارون کا خاموش سنجیدہ رویہ اس کے لیے سراسر بے اعتنائی کی علامت تھا اور اس نے اسے ایک سنہری موقع دیا.
इसे बार वो बात को यकीनी बनाना चाहती थी कि पूरा खानदान भी इसकी बात पर तवज्जो दे। शायद अगर वो सही जगह पर शक के बीज बो दे तो खानदान खुद ही सारून को उसकी जबरी रिश्ते से आजाद होने का मशवरा दे। नाश्ते पर सब मेज के गिर्द जमा थे। हंसी मजाक और बातों के बीच नाश्ता चल रहा था। शर्मीन ने हिबा की तरफ झुककर हल्की सी सरगोशी की जिसमें हमदर्दी का हल्का सा तासुर था। क्या तुम्हें नहीं लगता कि अरीबा कुछ उदास सी लगती है? उसने आइसिगी से कहा और उसकी नजरें अरीबा की तरफ गई जो खामोशी से नाश्ता कर रही थी और उसका चेहरा ख्यालात में डूबा हुआ था। हिबा ने एक अबरू उठाया और आधी पराठा हाथ में रोक लिया। उदास? तुम्हें ऐसा क्यों लगता है? शर्मीन ने नारंगी का जूस का एक घूंट लेते हुए अपने चेहरे पर हमदर्दी भरा तासुर लाने की कोशिश की। दरअसल मैंने कल जरून को उसे डांटते हुए देखा था। शायद इसी वजह से हिब्बा के माथे पर शिकने नुमदार हुई। अगरचे उसने बात को नजरअंदाज करने की कोशिश की। मेरे भाई का मिजाज जरा तेज है कभी कभार, लेकिन फिक्र ना करो, वो दोनों ठीक है, उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। मगर अरीबा की खामोशी भरी कैफियत पर एक नजर डालकर उसने दिल में सोचा कि इस बारे में बाद में अपनी अम्मा से बात करेगी। शर्मीन मजीद तेल डालने ही वाली थी कि एक तेज आवाज ने उसका इरादा नाकाम कर दिया। तुम फिर नारंगी का जूस पी रही हो? दादी नसीम की आंखें छोटी हो गईं। इनके लहजे में भरपूर अथॉरिटी थी। तुम बेहोश हो जाओगी अगर इसी तरह खाना छोड़ती नहीं। सकीना, उसे कुछ पराठे घी के साथ दो, मैं इसे कमजोर हालत में वापस भेजना नहीं चाहती। शर्मीन की आंखें हैरत से खुली रह गईं जब सकीना ने मुस्कुराते हुए 3 बड़े घी भरे पराठे उसकी प्लेट में रख दिए। खाला, ये बहुत ज्यादा है, उसने हिचकिचाते हुए कहा। बिल्कुल नहीं बेटी, खाओ। सकीना का लहजा खुश मिजाज था मगर हुक्म वाजे था। दादी नसीम की आंखों में शरारत चमक उठी और उन्होंने मजाही अंदाज में उसकी तरफ झुकते हुए कहा, जब तक तुम सब कुछ खत्म नहीं करोगी तुम यहाँ से नहीं उठोगी। 2 घंटे बाद शर्मीन का मैदा भर चुका था और उसका जिस्म रोगनी नाश्ते पर एहतजाज कर रहा था। उस रात उसने बाथरूम के इतने चक्कर लगाए कि गिनती भूल गई। अगले 2 दिन तक शर्मीन ने नाश्ते से दूरी बनाए रखी। दादी के जबरदस्ती खिलाने वाले सेशन से अब तक संभलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन तीसरे दिन वो दोबारा तैयार होकर आई, इस बार पहले से ज्यादा पुरअज़म। उसने सकीना को बावर्ची खाने में पाया जो मुस्कुराते हुए एक देगची में कुछ चम्मच चिल्ला रही थी। खाला, क्या बना रही हैं? उसने अपना सर हल्का सा टेढ़ा करके निहायत दिलकश मुस्कुराहट के साथ पूछा। बस थोड़ी सी मछली की कड़ी। सकीना ने देगची को हल्के से हिलाते हुए जवाब दिया। आज कुछ खास बनाने का दिल कर रहा था। शर्मीन ने गहरी सांस लेकर हमदर्दी भरा चेहरा बनाया। खाला, आप क्यों बना रही हैं? अरीबा कहाँ है? मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं कि बहू अपनी सास को काम करने दे। आपको तो आराम करना चाहिए ना। सकीना ने उसकी तरफ देखकर हल्की सी मुस्कुराहट दी और मजाह से भरी आंखों से कहा, अरीबा रोज खाना बनाती है प्यारी, आज मैंने सोचा कि उसे थोड़ा आराम दूं। और वैसे भी मुझे खाना बनाने का शौक है और आराम करने की अभी उम्र कहाँ है। उन्होंने एक जोरदार कहका लगाया। शर्मीन की मुस्कुराहट एक लम्हे के लिए मान पड़ी मगर उसने फौरन खुद को संभाल लिया। ओह खाला, मेरा मतलब वो नहीं था। आप वाकई अरीबा से बेहद मोहब्बत करती हैं, है ना? मेरा मतलब वो तो आपकी बेटी जैसी है। सकीना का चेहरा नरम हो गया। बिल्कुल, वो मेरी बहन की आखिरी निशानी है। मैंने उसे इसी दिन से चाहा है जब वो मेरी जिंदगी में आई। शर्मीन की आंखों में कामयाबी की चमक आ गई। जी हाँ, ये तो वाजे है, आपने तो जरून से इससे शादी की दरख्वास्त भी की थी, है ना? बहुत कम लोग भतीजी को बेटे की पसंद पर तरजीह देते हैं। आप वाकई एक अजीम खातून हैं। सकीना की मुस्कुराहट एक लम्हे के लिए हिचकिचाई। इन्हें अक्सर ये सोच सताती थी कि कहीं उन्होंने जारून को ऐसी शादी के लिए मजबूर तो नहीं कर दिया जो वो नहीं चाहता था। शर्मीन ने अपनी आवाज जरा धीमी की और आसपास देखते जैसे राज की बात कह रही हो। खाला, अगर बुरा ना माने तो मुझे नहीं लगता कि अरीबा जारून के साथ खुश है। सकीना चौंकी और फौरन पूछा, और तुम्हें ये क्यों लगता है? शर्मीन ने अपने चेहरे पर फिक्रमंदी का तासुर लाते हुए कहा, मैंने देखा कि वो उसे डांट रहा था और पता नहीं अरीबा हमेशा इतनी उदास और खामोश लगती है। सकीना के हाथ रुक गए। उनका चेहरा सोच में डूब गया। शुक्रिया बेटी मुझे बताने के लिए, मैं इस बात पर नजर रखूंगी। शर्मीन ने हमदर्दी भरी मुस्कुराहट के साथ सकीना को छोड़ा और उनके दिल में शक के बादल पैदा कर दिए। उसी शाम दादी नसीम के कमरे में सकीना उनके साथ बैठी थी। दादी और फरहत नादिया की शादी की तैयारियां कर रही थी मगर सकीना की तवज्जो कहीं और थी। वो कुर्सी के हत्थे पर उंगली घुमा रही थी जैसे कोई बेतरतीब पैटर्न बना रही हो। दादी नसीम ने गहरी सांस लेकर कहा, सकीना आज तुम्हें क्या हो गया है? तुम तो आमतौर पर इतना बोलती हो कि हमें बोलने का मौका नहीं मिलता। बिल्ली ने तुम्हारी जुबान खा ली क्या? सकीना ने हिचकिचाते हुए एक आह भरी। अम्मा, क्या मैंने गलती की कि अरीबा की शादी जारून से करवा दी? क्या मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था? फरहत ने हैरानी से इनकी तरफ देखा। सकीना भाभी, आप हद से ज्यादा सोच रही हैं। वो दोनों माशाल्लाह बहुत अच्छे जोड़े हैं। सकीना ने लब भींच कर अपनी सोच को अल्फाज में ढालने की कोशिश की। मगर क्या तुम्हें नहीं लगता कि वो दोनों दूर दूर रहते हैं? जब भी मैं इन्हें देखती हूँ ऐसा लगता है कि जैसे वो एक दूसरे से अजनबी हो, इन सब सालों के बावजूद। दादी नसीम आगे को झुकी। उनकी आंखों में संजीदगी थी। क्या अरीबा ने तुमसे कुछ कहा? नहीं, यही तो बात है। सकीना की आवाज में नरमी आ गई और उनकी आंखों में परेशानी की झलक थी। मेरी बेचारी बच्ची कभी शिकायत नहीं करती। मैं बस नहीं चाहती कि वो खामोशी से तकलीफ बर्दाश्त करे।
दादी और फरहत ने एक दूसरे की तरफ देखा और दोनों के दिलों में अब शक का हल्का सा बीज बोया जा चुका था। उनकी हंसी मजाक भरी बातें अब खामोशी में बदल गई और हर एक अपने दिल में शर्मीन की फिक्रमंदी पर सोचने लगा। पिछले 2 दिनों से शर्मीन की नजरें अरीबा पर गिद गई थी, जमी हुई थी। कुछ तो जरूर अजीब था। अरीबा गैर मामूली तौर पर खामोश और गुमसुम लग रही थी। शर्मीन खुश थी कि उसके मकरूह मंसूबे कामयाब हो रहे हैं, मगर बाकी सब अफराद में तशवीश बढ़ रही थी। उसके चेहरे पर हल्की सी उदासी ने सबका ध्यान अपनी तरफ खींच लिया था। वो चाहे घर की कामकाज में मसरूफ रहती, मगर उसके आंखों में एक दूर दराज सी गुमशदगी थी, जिससे वो किसी ख्वाबनाक दुनिया में खोई हुई हो। दोपहर के खाने पर आखिरकार सकीना खाला ने वो बात पूछ ली जो सबके जहनों में गर्दिश कर रही थी। उन्होंने मेज के पार अरीबा की तरफ झुककर आहिस्तगी से कहा, बेटा सब ठीक है ना? जरून ने तो तुम्हें कुछ नहीं कहा? अरीबा ने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं खाला, सब ठीक है। मगर सकीना का दिल मुतमईन नहीं हुआ। उन्होंने फिक्र भरी नजर फरहत फूफो से मिलाई, जो दिलचस्पी के साथ इनकी गुफ्तगू सुन रही थी। चंद लम्हों में ऐसे लगने लगा कि पूरा खानदान अलर्ट हो गया है। हर एक अरीबा की उदासी की वजह तलाश करने की कोशिश में था। दादी नसीम, जो हमेशा किसी ड्रामे के लिए तैयार रहती, ने अपनी छड़ी को मजबूती से पकड़ लिया। अगर इस लड़के ने मेरी मासूम बहू के साथ कुछ भी किया तो उसे मेरे सामने जवाब देना पड़ेगा। उन्होंने छड़ी को हवा में लहराते हुए कहा, जैसे कोई जंगी हुक्मरान अपनी फौज को तैयार कर रही हो। अरे, मैं खुद उससे बात करूंगी, फरहत फुफो ने जेरे लब कहा और दिल में अरीबा के लिए अफसोसनाक मंजर बुनने लगी, जिसमें वो अपनी अक्लमंद और तसल्ली देने वाली दोस्त के तौर पर खुद को पेश कर रही थी। अरीबा के बार बार ये यकीन दिलाने के बावजूद कि सब कुछ ठीक है, खानदान वाले जिद पर अड़े रहे कि यकीनन कुछ न कुछ बहुत बुरा हो चुका है। अगले दिन अरीबा सोफे पर सिमट कर बैठी थी, एक हाथ में नॉवल और दूसरे हाथ में रुमाल थामे मुकम्मल तौर पर एक गमगीन कहानी में डूबी हुई थी। पिछले हफ्ते से वो इस कहानी को पढ़ रही थी जिसने उसके दिल को तोड़ दिया था। उसकी आंखें सुर्ख थी, नाक लाल हो चुकी थी और कभी कभार एक नरम सी सिसकी निकलती जब वो कोई नया आंसू पहुंचती। उसने किताब बंद की और खिड़की से बाहर देखते हुए दिल में गम की लहर को महसूस किया। तुमने ये क्यों किया? क्यों? उसने खुद से सरगोशी में कहा, कहानी के हीरो की कुर्बानी के ख्याल में गुम होकर। बदकिस्मती से उसी लम्हे हिबा, रिदा और सकीना खाला अंदर आई। शाम की चाय के लिए ट्रे उठाए। उन्होंने अरीबा के आंसुओं भरे चेहरे को देखा तो एकदम साकित हो गईं। उनके मुंह हैरत से खुले रह गए। या अल्लाह! सकीना ने चौंकते हुए ट्रे जोर से मेज पर रखी। बेटी क्या हुआ? तुम रो क्यों रही हो? वो फौरन आगे बढ़ी और अरीबा को गले लगा लिया। हमेशा की तरह मेहरबान सकीना की आंखें भी नम हो गईं, जैसे उन्होंने अरीबा का दुख महसूस कर लिया हो। अरीबा ने चौंक कर ऊपर देखा, मगर इससे पहले कि वो कुछ कह सकती, रिदा के तखील ने आसमां को छू लिया। यकीनन ये ज़ारून का किया धरा है, रिदा ने सरगोशी में कहा। उसकी आंखों में गुस्से की लहर थी। उसने जरूर कोई सख्त बात कही होगी। हिब्बा ने दिल पर हाथ रखा और गहरी सोच में गुम हो गई। मैंने पहले ही कहा था कि ज़ारून कभी कभार बहुत सर्द महर होता है। अरीबा, मत रो, हम सब तुम्हारे साथ हैं। सकीना ने अपने सीने पर हाथ रख लिया, गोया किसी अलमी कहानी की गवाह बन गई हो। मुझे हमेशा पता था कि वो सख्त मिजाज है, मगर इसे रुलाना, बेचारी लड़की। नहीं नहीं, उसने कुछ नहीं कहा, अरीबा ने घबरा कर जवाब दिया। मैं तो बस अपनी अम्मी को याद कर रही थी। वो नहीं चाहती थी कि सब ज़ारून के बारे में गलत सोचे, लेकिन ये भी नहीं बता सकती थी कि वो एक फर्जी कहानी के हीरो की कुर्बानी पर आंसू बहा रही थी। जब सब उसके गिर्द फिक्रमंदी से घेरा खड़े थे, अरीबा ने एक और हल्की सी सिसकी ली, मुकम्मल तौर पर बेखबर के उसके बेजरर आंसुओं ने पूरे घर की हिफाजती जबलत को मुतहरिक कर दिया था। उसे तो अंदाजा ही नहीं था कि उसकी बेगुनाह आंखों से टपके हुए आंसुओं ने पूरे खानदान में मसले को ठीक करने का अज़म जगा दिया था, चाहे वो मसला वाकई मौजूद हो या ना हो। अरीबा दादी नसीम के कमरे में दाखिल हुई, हाथ में दूध का गिलास संभाले हुए। दादी बिस्तर की टेक से लगी बैठी थी और उनकी नरम नजरें अपनी प्यारी बहू पर मरकूज थी। उन्होंने अपने पास बैठने का इशारा किया। इधर आओ बेटी, उन्होंने गर्मजोशी से कहा, तुमसे कुछ बात करनी थी। अरीबा ने गिलास मेज पर रखा और हाथ गोद में रखकर सवालिया अंदाज में उनकी तरफ देखने लगी। जी दादी, क्या आपको कुछ चाहिए? दादी ने उसे नरमी से देखा, जो अरीबा को महसूस हुई। इन आंखों में एक पुरानी याद की हल्की सी झलक थी, जिसे वो बरसों पीछे किसी धुंधली याद में झांक रही हो। जानती हो अरीबा, उन्होंने मध्यम आवाज में कहना शुरू किया, जरून के दादा, मेरे शौहर, वो बहुत सख्त गिर इंसान थे। अरीबा ने सर झुकाया, जैसे ये आम बातों से ज्यादा संजीदा कोई बात हो। उसने सोचा था कि दादी घर के काम काज या खानदान की बातें करेंगी, लेकिन ये तो जैसे इन्हें किसी गहरी कहानी का दरवाजा खोलने की दावत थी, एक ऐसी याद जिसे वक्त ने संभाल रखा था। अरीबा खामोशी से दादी की बात सुनती रही, इन्हें अपना रास्ता ढूंढने दिया। दादी की नजरें दुर्खला में घुरने लगी, इनकी आंखें किसी जवानी के ख्वाब की तरह धुंधला गईं। जब मेरी उनसे शादी हुई थी, मैं तो उनके पास जाने से भी खौफजदा रहती थी, उन्होंने एतराफ़ किया। उनकी यादों में एक शर्मीली सी मुस्कुराहट चमकने लगी। मैं बहुत कम उम्र थी और वो बहुत संजीदा, हमेशा ज़िम्मेदार, हमेशा सुकून और तहम्मुल के साथ। वो 11 बहन भाइयों में सबसे बड़े थे। जानती हो,
ان کے والد جلدی انتقال کر گئے تو انہیں پورے خاندان کی ذمہ داری اپنے کندھوں پر اٹھانی پڑی۔ اریبا نے اپنا سر دادی کے کندھے پر نرمی سے ٹکا دیا، جیسے خاموش حمایت کا اظہار کر رہی ہو۔ دادی نے ہنستے ہوئے اس کے گال تھپ تھپائے۔ ان کی محبت واضح تھی۔ دادی کے لیے اریبا صرف ایک بہو نہیں تھی، وہ ان کی پوتی، ایک دوست اور ایک رازدان تھی۔ پھر آپ نے ان کے ساتھ کیسے گزارا کیا دادی؟ اریبا نے تجسس سے پوچھا۔ وہ اپنے اور زارون کے رشتے میں انکہی مشابہتیں محسوس کر رہی تھی۔ دادی نے اس کی معصومانہ جستجو کو فکر سمجھ کر ایک ہلکی سی آہ بھری اور اس کا ہاتھ تھپ تھپایا۔ باہر سے وہ بہت سخت دکھائی دیتے تھے، دادی نے اپنی آواز میں نرمی لاتے ہوئے کہا، لیکن جلد ہی مجھے ان کا نرم پہلو دیکھنے کو ملا۔ ان کے گالوں پر ایک ہلکی سی سرخی چھا گئی اور ان کی آواز میں ایک شرمیلا پن آ گیا۔ اسی لمحے دروازہ کھلا اور ہبا، ردا، اسما اور نادیہ کمرے میں داخل ہوئی۔ ہر ایک کے ہاتھ میں کوئی زیور یا سامان تھا۔ وہ سب ساکت کھڑے رہ گئے۔ حیرانی سے آنکھیں پھیل گئی جب انہوں نے اریبا کو دادی کے پہلو میں سمٹے دیکھا۔ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ ہبا نے شرارت بھری مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا۔ اریبا نے دادی کی طرف دیکھ کر ان کی آنکھوں کی چمک کو محسوس کیا اور جواب دیا، دادی اپنی محبت کی کہانی سنا رہی ہیں۔ دادی کے گال شرم سے لال ہو گئے اور انہوں نے اریبا کو پیار سے تھپ تھپایا۔ چپ کرو تم بھی نہ، انہوں نے ڈانٹنے کے سے انداز میں کہا، مگر ان کی آنکھوں میں خوشی کی چمک تھی۔ لڑکیاں فوراً دادی کے گرد جمع ہو گئیں۔ ان کے چہرے جوش سے چمک اٹھے۔ بتائیں دادی، ہمیں سب کچھ سننا ہے، ردا نے خوشی سے بھرے انداز میں کہا، گویا اچھلنے کو تیار تھی۔ دادی نے ہاتھ اٹھا کر ہار مانتے ہوئے مسکراتے ہوئے کہا، اچھا اچھا بتاتی ہوں۔ دادی نے بات جاری رکھی، ایک رات جب وہ کام سے واپس آئے تو میرے لیے بھنے ہوئے چنوں کا ایک چھوٹا سا پیکٹ لائے۔ مجھے بہت پسند تھے، جانتی ہو، مگر ان دنوں ساس اپنی بہوؤں کو چھوٹی چھوٹی چیزیں دے کر لاڈ نہیں کرتی تھیں۔ اریبا کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ اس کے چہرے پر خوشی کی جھلک چھا گئی۔ اس نے تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ دادی کے سخت اور خاموش شوہر اس طرح چھپ کر کوئی تحفہ لے آئیں گے، جیسے کوئی خفیہ عاشق۔ دادی کی ہنسی پورے کمرے میں روشنی کی طرح بکھر گئی۔ ان کی آواز میں محبت اور یادوں کی خوشبو شامل تھی۔ انہوں نے وہ پیکٹ اپنی بہنوں سے چھپا کر مجھے دیا، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اگر انہوں نے دیکھ لیا تو میں چکھ بھی نہ پاؤں۔ اور اس رات جب انہوں نے وہ چنے مجھے تھمائے، مجھے ایک بات سمجھ میں آئی۔ پورا کمرہ خاموش ہو گیا، گویا خاموشی نے اپنی سانسیں روک لی ہوں۔ لڑکیاں اور قریب ہو گئیں، ان کی آنکھیں تجسس سے بھر گئیں۔ مجھے یہ احساس ہوا کہ اس تمام مضبوطی اور سنجیدگی کے پیچھے ایک ایسا انسان ہے جو گہرائی سے محبت کرتا ہے، ایک ایسا شخص جو دوسروں کے بوجھ اٹھاتا ہے تاکہ وہ سکون سے رہ سکیں، لیکن جس کا خود کوئی نہیں تھا کہ اس کا خیال رکھے۔ دادی کا ہاتھ اریبا کے ہاتھ پر آ گیا۔ ان کی آواز میں دہائیوں کی محبت اور نرمی شامل تھی۔ اور پھر میں نے ان کا خیال رکھنا شروع کیا۔ پہلے تو چھوٹے چھوٹے کام، وقت پر کھانا دینا، ان کی پسند کی چائے، اور کہیں نہ کہیں انہی چھوٹے چھوٹے کاموں کے دوران میں ان سے محبت کرنے لگی، مجھے پتہ بھی نہ چلا۔ اریبا نے حلق میں ایک گرم سا گھونٹ محسوس کیا۔ دادی کے الفاظ نے اس کے دل پر بوجھ ڈالا، لیکن یہ ایک میٹھا بوجھ تھا۔ اس کی نظروں کے سامنے وہ منظر آیا، دادی جوان اور ڈری ہوئی، ایک سنجیدہ اور ذمہ دار مرد کا خیال رکھتے ہوئے، اور ان اندیکھے میں ایک ایسی محبت کا رشتہ بنا رہی تھی جو زندگی بھر کے لیے کافی تھا۔ دادی کی آواز میں ہلکا سا لرزہ تھا جب انہوں نے بات جاری رکھی، ہم نے ایک خوبصورت سفر ساتھ گزارا، جانتی ہو، اچھے وقت بھی تھے اور مشکل وقت بھی، مگر ہم دونوں نے ایک دوسرے کا ساتھ نبھایا۔ اللہ نے ہمیں ایک ایسی رفاقت دی جس نے ہمیں ہر طوفان سے گزارا۔ اریبا نے آنسو پیچھے روکتے ہوئے کہا، آپ انہیں بہت یاد کرتی ہیں نا؟ دادی کی آنکھوں میں نمی آ گئی اور ایک آنسو ان کے گال پر بہہ نکلا۔ الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی بیٹی، لیکن میں ہر روز اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ مجھے ایسا شوہر دیا جو وفادار بھی تھا اور مہربان بھی۔ اس میں کمیاں تھیں ہاں، مگر میرے اندر بھی تو تھیں۔ ہم میں سے کوئی بھی کامل نہیں ہے اریبا، کامل تو بس جنت کے لیے ہے۔ اس دنیا میں محبت کا مطلب ہے کہ ایک دوسرے کی خامیوں کو قبول کیا جائے۔ تمہارے دادا نے میری خامیوں کو نظر انداز کیا اور میں نے ان کی۔ ایک اچھی شادی صبر، سمجھوتے اور اللہ پر بھروسے سے بنتی ہے۔ اریبا دادی کے قریب ہو کر بیٹھ گئی۔ ان کی باتوں نے اس کے دل کو ایک گہرا سکون کی لہر میں بھگو دیا تھا۔ مجھے یہ بات سمجھ آئی کہ محبت کسی بڑے مظاہرے کا نام نہیں، بلکہ وہ ساتھ دینے کا نام ہے، چاہے خاموشی کیوں نہ ہو۔ دادی نے بات مکمل کی۔ ان کی نظریں کسی دور کی دنیا میں گم تھیں۔ نادیہ جو ہمیشہ جذباتی باتوں پر جلدی رونے لگتی تھی، آنکھیں نم کر کے بولی، دادی آپ تو ہم سب کو رلا رہی ہیں، آپ ابھی بہت سال زندہ رہیں گے انشاءاللہ۔ دادی ایک لمحے کو حیران رہیں، پھر ہنستے ہوئے ہاتھ لہرا دیا، ارے ارے، یہ زندگی اور موت کی باتیں کون کر رہا ہے؟ میں ابھی جوان ہوں، ٹھیک ہے؟ کمرے میں ہنسی کی گونج پھیل گئی اور گمبھیر ماحول کو گرم جوشی اور خوشی میں بدل دیا۔ کچھ دیر بعد دادی نے اریبا کی طرف محبت بھری نظر سے دیکھتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما۔ اریبا میری پیاری بچی، انہوں نے نرمی سے کہا، زارون بظاہر دور اور سنجیدہ لگتا ہے، مگر وہ تمہارا بہت خیال کرتا ہے، جیسے اس کے دادا تھے ویسے ہی وہ بھی ہے۔ اگر وہ ہمیشہ اپنی محبت کا اظہار نہیں کرتا تو اس کا برا مت ماننا۔
बाज मर्द ऐसे होते हैं, वो गहरी नहर की तरह होते हैं, शोर नहीं करते मगर उनकी गहराई बहुत होती है। अरीबा के गालों पर हल्की सी सुर्खी छा गई और उसने शर्माते हुए नजरें नीचे करनी। काश दादी जानती कि जरून की ये गहरी मोहब्बत अक्सर ऐसे तूफानी अंदाज में आती है कि उसे शर्म से लाल कर देती है। दादी ने उसका हाथ थपथपाया, अरीबा की अनछुपी हुई बातों से बेखबर। सब्र से काम लेना अरीबा, जरून जैसे मर्द की मोहब्बत शायद छुपी हुई हो मगर ये ताकतवर होती है, जैसे उसके दादा की मोहब्बत थी। वक्त आने पर तुम्हें खुद उसकी मोहब्बत की गहराई का अंदाजा हो जाएगा। अरीबा ने आहिस्तगी से सर हिलाया। उसके दिल में एक नई गर्मी महसूस हो रही थी। वो दादी के करीब हो गई और बुजुर्ग औरतों की बातें उसके दिल में बसा ली। लड़कियां करीब आकर बैठ गईं। सबने एक दूसरे की कहानी, हंसी मजाक और खानदानी दानिश की किस्से बांटने शुरू कर दिए। सकीना खाला और फरहत फूफो नादिया की शादी की तैयारियां डिस्कस करने के लिए जारून और अरीबा के कमरे की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन दरवाजे के करीब पहुंचते ही वो ठटक कर रुक गए। कमरे के अंदर से एक शदीद बहस की आवाज आ रही थी और दरवाजा जरा सा खुला हुआ था। जो कुछ उन्होंने सुना उसने इनके दिल की धड़कनें रोक दी। अंदर से अरीबा की आवाज गम और मायूसी से लरज रही थी। जरूर, तुम बहुत ज्यादती कर रहे हो, बहुत ज्यादती। उसके लहजे में आंसू छुपे हुए थे। सकीना ने दिल थाम लिया। खौफ और बेयकीनी उसके चेहरे पर फैल गई। या अल्लाह, अंदर क्या हो रहा है? तुम्हें यही मिलना चाहिए। अरीबा जारून की आवाज सुनाई दी, जो बिल्कुल ठंडी और बेनियाज थी। यही ठीक है। बाहर खड़ी सकीना की एक हल्की सी चीख निकल गई। मेरी बेचारी भांजी, खुदा के वास्ते जारून ऐसा मत करो, मैं तुमसे मिन्नत करती हूँ। अरीबा की आवाज में भीख मांगने की कैफियत थी। तुम्हारी दरख्वास्त रद्द की जाती है। जारून का लहजा बेहद बेपरवाही भरा था। तुम बहुत जालिम हो, अरीबा ने चीख कर कहा। बहुत जालिम? हाँ, और मुझ पर रहम करो, अरीबा ने एक आखिरी बार आजिजी से कहा। उसकी आवाज में दर्द था। नहीं। सकीना के पांव लड़खड़ा गए। उसने दरवाजे का फ्रेम थाम दिया ताकि गिरने से बच सके। ये तो बहुत हो गया, उसने सरगोशी की, कांपते हाथ से पेशानी को छूते हुए। मैंने अपनी भांजी के साथ ये क्या कर दिया? कयामत के दिन अपनी बहन को क्या मुंह दिखाऊंगी? फरहत फूफो का मुंह हैरत से खुल गया और उसने अपनी हथेली मुंह पर रख ली। यहाँ तक कि वो, जो हमेशा से कयास आराइयां करने में सबसे आगे रहती थी, उसने भी जारून की ऐसी सर्द महरी की तवक्को नहीं की थी। दोनों औरतों ने एक दूसरे की तरफ खौफजदा नजरों से देखा और फौरन नीचे की तरफ भागी। सीधा दादी नसीम के कमरे में जा धमकी। अम्मा, बात इससे भी ज्यादा संगीन है जितना हमने सोचा था। सकीना ने खुद को सोफे पर गिरा दिया, जैसे किसी भी लम्हे बेहोश होने वाली हो। जरून ने अरीबा के साथ बहुत जुल्म किया है। मुझे यकीन नहीं आ रहा हम उनका रिश्ता कैसे बचाएंगे। दूसरी तरफ कमरे के अंदर अरीबा बाजू सीने पर बांधे खड़ी थी और उसकी आंखों में नाराजगी की चिंगारियां थीं। मुझे मेरी किताब वापस दो, उसने मुतालबा किया। आंखों में अभी भी आंसुओं की चमक बाकी थी। जारून ने लापरवाही से अलमारी के पास टेक लगाते हुए मुस्कुराते हुए कहा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं? अरीबा ने बेचैनी से पूछा। उसकी झंझलाहट बढ़ती जा रही थी। मैं बस जानना चाहती हूँ कि आगे क्या होता है। यही तो मसला है, जारून ने मगरूर लहजे में जवाब दिया। इस बेवकूफाना नावल ने तुम्हें 2 दिन से उदास कर रखा है। तुम ऐसे मायूस हो रही हो जैसे वाकई वो फर्जी हीरो मर गया हो। वो बहुत अजीम किरदार था। अरीबा ने एहतजाज किया। आंखों में ताजा आंसू भर आए। और अब वो मर चुका है। जारून ने हसद का ढोंग रचाते हुए सर हिलाया। नाकाबिले यकीन, तुम्हारे पास एक शौहर है और तुम एक फर्जी किरदार के लिए रो रही हो। वो कोई आम किरदार नहीं था, अरीबा ने हल्के से कहा, मुंह बसोरते हुए। वो बेहतरीन था। बेहतरीन? जारून ने भवें उठाई, मसनई हैरत जाहिर करते हुए। तो अब तुम मुझे किसी फर्जी किरदार से मुवाजना कर रही हो? अरीबा ने शरारत भरी मुस्कुराहट के साथ सर हिलाया। नहीं, वो तो बस एक कहानी का किरदार है। वो आहिस्तगी से उसकी शर्ट के बटनों को खींचते हुए करीब आई। उसकी आंखों में शोखी की चमक थी। तुम उससे कहीं बेहतर हो। तुम मेरे प्यारे मोहब्बत करने वाले शौहर हो, कोई मुवाजना ही नहीं। जारून के बाजू उसकी कमर के गिर्द लिपट गए और वो उसे और करीब ले आया। वाकई? उसने मदम लहजे में पूछा। नजरें उस पर जमी हुई थी। और बताओ, और क्या सुनना है मुझे? अरीबा ने अपने सर को जरा सा झुकाया, गोया गहरे गौर फिक्र में हो। तुम बहुत खूबसूरत हो, माशाल्लाह। उसने सरगोशी की, उस पर नजर डालते हुए। मैं तुमसे नजरें नहीं हटा सकती। तुम लंबे, मजबूत और प्यारे हो। और उसने मजीद सुनने की ख्वाहिश में पूछा। और उसने सरगोशी में कहा, मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। उसने अपनी पलकें झिपकाई, फिर उसके गाल पर हल्का सा बोसा दिया। जारून की मुस्कुराहट मजीद चौड़ी हो गई। उसकी खुशी उसके चेहरे से आया थी। अब अरीबा ने मीठे लहजे में कहा, मुझे मेरी किताब वापस दो, मेरे बहुत प्यारे, बहुत मोहब्बत करने वाले शौहर। मगर वो किताब को उसकी पहुंच से दूर रखे हुए था। उसके चेहरे पर छिड़ने वाली मुस्कुराहट थी। नहीं। अरीबा ने नाराजगी से बाजू बांध लिए। जारून, तुम वाकई बहुत बुरे हो, सबसे बुरे। वो सिर्फ हंसता रहा और इसी बेनियाजी से उसे देखता रहा, जैसे ये चिड़चिड़ापन उसे खुशी देता हो। और वो अंदाज जो हर बार उसका दिल धड़काने पर मजबूर कर देता था। नीचे इस दौरान खानदान में एक हंगामा बर्पा हो चुका था। सकीना ने अपने सर को थाम लिया। दिल की घबराहट से पुर, मैंने अपनी भांजी के साथ क्या कर दिया? मैं कयामत के दिन अपनी बहन को क्या मुंह दिखाऊंगी? उसकी बेटियां बारी बारी उसके चेहरे पर हवा झलने लगी। उसे सुकून दिलाने की कोशिश करती। अम्मी सुकून करें प्लीज।
अस्मा ने बेजारी से कहा, आप कुछ ज्यादा ही जज्बाती हो रही हैं। दूसरी तरफ दादी नसीम ने अपनी छड़ी के सहारे कमरे में चक्कर लगाना शुरू कर दिया। उसके कदमों की टिप टिप खामोशी में गूंज रही थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मेरा पोता ऐसा कर सकता है, वो अपने आप से बुड़बुड़ाई। वो थोड़ा सा खामोश मिजाज है, मगर वो जालिम नहीं है। जरूर कोई और वजह होगी, मगर फरहत फूफो क्यों की अपनी थ्योरियां थी। उन्होंने राजराना अंदाज में झुककर सरगोशी में कहा, शायद शायद कोई और औरत है। कमरे में खामोशी छा गई और खानदान ने इस हैरत अंगेज कयास को हजम करने की कोशिश की। सकीना ने खौफ से सीने पर हाथ रखा। तुमने ये कैसे कह दिया? मेरा बेटा कभी ऐसा नहीं कर सकता। मैं तो बस कह रही हूँ, फरहत ने मासूमियत से कंधे उचकाते हुए कहा। आखिर ये कनाडा है, यहाँ की लड़कियां जानती हैं कि देसी लड़कों के कैसे काबू करती हैं। सकीना का चेहरा सफेद हो गया। मुझे चक्कर आ रहे हैं। नहीं अम्मी, उसकी बेटियों ने एक साथ कहा और उसे मजीद तेज तेज हवा देने लगी। फरहत बस करो, दादी ने गुस्से से कहा, आखिरकार अपना सब्र खोते हुए। मुझे अपने पोते पर पूरा भरोसा है और वो दूसरी लड़कियों की तरफ देखता भी नहीं। अफेयर तो दूर की बात है, ये नामुमकिन है। फरहत ने थोड़ी देर सोचा। जरा उनके संजीदा और सर्द मिजाज को याद करते हुए उसने अफेयर की थ्योरी को तर्क कर दिया और थोड़ा सा मुंह बनाकर पीछे हट गई। जरून की एक छोटी बहन जो हमेशा किसी न किसी ड्रामे में खुशी महसूस करती थी अचानक बोली, मैंने एक नॉवल पढ़ा था जिसमें हीरो हीरोइन को तलाक देना चाहता था। पहले वो सर्द महरी से पेश आया, फिर आखिर में उसे साफ साफ कह दिया कि उसने कहानी को अधूरा छोड़ दिया और उसकी आंखें तस्वुर में डूब गईं। सकीना का तखील भी उसके साथ ही कहीं दूर निकल गया और उसने बात को मुकम्मल कर दिया। उसके जहन में मंजर कुछ यूं आया कि अरीबा अपने कमरे में खड़ी रो रही है, आंखों से आंसू बह रहे हैं। तुम बहुत ज्यादती कर रहे हो जरून, बहुत ज्यादती, उसने सिसकियां लेते हुए कहा। तुम्हें यही मिलना चाहिए अरीबा। जरून की आवाज सर्द और बेरहम थी। यही ठीक है, बराए करम ऐसा ना करो, मुझे तलाक मत दो, मैं तुमसे मिन्नत करती हूँ। अरीबा की आवाज गम से टूट गई। मैंने अपना फैसला कर लिया है, मैं सिर्फ नादिया की शादी तक रुक रहा हूँ, उसके बाद मैं तुम्हें तलाक देकर अलग हो जाऊंगा। उसके लहजे में कोई रहम ना था। तुम बहुत जालिम हो, अरीबा ने दर्द से पुकारा। बहुत जालिम? हाँ, और मुझ पर रहम करो। नहीं, मुझे तो इस पर किसी ने रहम नहीं दिखाया जब मुझे इस शादी में मजबूर किया गया। फिर मैं क्यों दिखाऊं? सकीना का तसव्वुराती मंजर इतना दर्दनाक था कि उसकी आंखें नम हो गईं। वो हड़बड़ाकर हकीकत में लौट आई और उसने सर थाम लिया। पछतावे के बोझ तले दब गई। मुझे चक्कर आ रहे हैं, उन्होंने आहिस्ता से कहा। नहीं अम्मी, उसकी बेटियों ने शोर मचाया और उसे संभालने के लिए आगे बढ़ी। दूसरी तरफ कमरे के बाहर शर्मीन खामोशी से ये सब सुन रही थी और उसके चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट फैल गई। कमाल हो गया, उसने दिल में सोचा। उसकी आंखों में शैतानी चमक थी। खानदान पहले ही ये समझ चुका था कि जारून और अरीबा का रिश्ता बिखरने के करीब है। उसे तो बस आग में थोड़ा सा और तेल डालना था और फिर जारून उसका हो जाएगा। हिबा जारून की बड़ी बहन ने एक पुरअज़म लहजे में कहा, हमें ये मसला हल करना है और फौरन करना है। दादी नसीम ने सर हिलाया। उनके चेहरे पर उज़्म की झलक नुमायां थी। हम जारून और अरीबा की शादी को कामयाब बनाएंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। पूरा खानदान, दादी, खाला, फूफो और बहनें एक ही मकसद के तहत मुत्तहिद हो गई और एक ऐसी शादी को बचाना जो शायद बचाने की जरूरत भी ना थी। बेटी, फरहत फूफो ने संजीदा अंदाज में अरीबा के करीब होते हुए कहा, जैसे जिंदगी का सबसे बड़ा राज बताने वाली हो। शौहर की मोहब्बत ना मिले तो बीवी की जिंदगी दुखों से भर जाती है। अल्लाह मेरे मरहूम शौहर की मगफरत करे। वो लम्बे भर को ख्यालों में खो गई। शादी के शुरू के दिनों में वो भी ऐसे ही थे, दूर दूर रहते बात भी ना करते थे। अरीबा ने मुस्कुराते हुए इन्हें सुना, लेकिन दिल में वो जानती थी कि ये बात कहाँ तक जाने वाली है। फूफो को रोकना तो ऐसा था जैसे हाथ से चलती हुई गाड़ी को रुकने की कोशिश करना। फूफो ने सरगोशी में कहा, फिर जब हमारी बेटी मोमना पैदा हुई तो वो ऐसे बदल गए जैसे मेरे बगैर रह ही नहीं सकते। उसके बाद तो मुझे मलका की तरह रखा। फूफो ने एक छोटी सी बात नजरअंदाज कर दी। इनके शौहर हमेशा से बहुत शर्मीले और खामोश तबा इंसान थे। किताबों से मोहब्बत करते थे और रोमांस से कुछ ज्यादा ही दिलचस्पी नहीं रखते थे। पहली रात हाथ पकड़ने पर ही गश खा गए थे। लेकिन फूफो के मुताबिक वही थी जिन्होंने इन्हें किताबी दुनिया से निकालकर शादी की हकीकतों में ले आई थी। और वो चालाकियां जो मैंने इस्तेमाल की बेटी, फूफो ने जोश में आकर कहा। उनकी आंखों में शरारत चमक रही थी। क्या तुम्हें कुछ गुर सिखाऊं शौहर को काबू में रखने के? अरीबा का चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया और गुफ्तगू का रुख देखकर वो घबरा गई। फूफू, मैंने चूल्हे पर चावल रखे थे, मुझे जाकर देखना चाहिए। चावल भाड़ में जाएं बेटी, फूफो ने बेसब्री से हाथ हिलाया। ज्यादा जरूरी क्या है, तुम्हारा शौहर या चावल का बर्तन? अरीबा बेचारगी से दोबारा बैठ गई जैसे किसी जाल में फंस गई हो और फूफो ने शौहर को काबू में रखने के कुछ और अजीबोगरीब नुस्खे बताने शुरू कर दिए। जब फूफो एक खास नजर डालने वाली तकनीक बता रही थी तो अरीबा की बर्दाश्त खत्म हो गई। मैं अभी आती हूँ, वो बोली और जल्दी से खड़ी हो गई। चावल वो किचन की तरफ जाने लगी और रास्ते में जारून से टकरा गई, जो आराम से जेबों में हाथ डाले लापरवाही से हॉल में चल रहा था। कहाँ देख रही थी? उसने मुस्कुराते हुए पूछा। उसकी आवाज में हल्की सी शरारत थी। क्या नजर कहीं और भुलाई? अरीबा का चेहरा
जो फूफो की शर्मनाक बातों की वजह से पहले ही सुर्ख था और भी सुर्ख हो गया। उसने खुद को संभालने की कोशिश की, लेकिन फूफो की बातें दिमाग में घूमने लगीं और उसकी घबराहट मजीद बढ़ गई। ज़ारून की मुस्कुराहट गहरी हो गई। इसे साफ तौर पर उसकी बेचैनी नजर आ रही थी। किस बात पर शर्मा रही हो? उसने आयशा से कहा। उसकी आवाज में छिड़ने का लहजा था, जिससे अरीबा का दिल धड़कने लगा। मैंने तो अभी कुछ किया भी नहीं। अरीबा का दिल तेजी से धड़कने लगा और उसने शर्मिंदगी से नीचे देखा। मैंने चावल छोड़े हैं चूल्हे पर, उसने जल्दी से कहा और किचन की तरफ बढ़ने लगी। लेकिन ज़ारून ने उसे उतनी आसानी से जाने नहीं दिया। उसने नरमी से उसकी कलाई पकड़ ली, न जोर से न जबरन, बस उसके इतना कि उसे रुकना पड़ा। चावल भूल जाओ, उसने धीमी आवाज में कहा और करीब हो गया। उसकी आवाज में वो खास शरारत भरी हुई थी जो सिर्फ अरीबा ही जानती थी। ये बताओ, क्यों शर्मा रही हो? अरीबा का दिल और तेज धड़कने लगा और उसने इधर उधर देखा, घबरा कर अपनी कलाई छुड़ाने की कोशिश की। जरूर कोई देख लेगा, छोड़ो ना। लेकिन वो अपनी जगह से हिला नहीं। उसकी नजरें उसकी आंखों में थीं और इनमें शरारत चमक रही थी। देखने दो, उसने नरमी से कहा। तुम मेरी बीवी हो, कोई छुपी हुई बात नहीं। जरूर, अरीबा ने धीरे से कहा, हॉल में इधर उधर देखते हुए। ये सोच करके अगर कोई इन्हें इस हालत में देख ले तो क्या होगा? अगर कोई आ गया तो? उसकी घबराहट देखकर जरून और लुत्फानंदोज हुआ और उसने उसकी कलाई पर गिरफ्त थोड़ी सी मजबूत कर दी, जैसे उसकी बेचैनी में और इजाफा करना चाहता हो। आने दो, उसने सुस्त आवाज में कहा। इन्हें पता चल जाएगा कि तुम मेरी हो। जैसे कि किसी बुरी किस्मत के खेल के तहत दादी नसीम, सकीना खाला और फरहद फुफो हॉल के दोनों सिरों से नुमदार हो गई। एक तरफ से दादी और खाला ड्राइंग रूम से वापस आ रही थी, खानदान के मामलात पर बात करते हुए। दूसरी तरफ से फूफो अरीबा को मजीद शादी के मशवरे देने के लिए फिर नुमदार हो गई थी। तीनों ऐन उस वक्त पहुंची जब जरून और अरीबा के दरमियान का लम्हा इख्तिताम पर था। जरून ने उसकी कलाई थाम रखी थी और उसके बहुत करीब खड़ा था और उसकी आंखों में एक शदीद शोला था। फितरी तौर पर बदतरीन गलत फहमी ने जड़ पकड़ ली। सकीना खाला ने दिल पर हाथ रखते हुए घबरा कर कहा, या अल्लाह, देखो वो कैसे उसकी कलाई पकड़े हुए है। क्या वो उससे इतना नाराज है? उसने हैरत से सरगोशी की। दादी का चेहरा सख्त हो गया। इनकी नजरें गुस्से से चमक उठी। उन्होंने अपने दुपट्टे को मजबूती से दुरुस्त किया, जैसे अपने पोते को ऐसा सबक सिखाने का इरादा रखती हूँ जो वो कभी ना भूले। फरहद फूफो ने एक उदास आह भरी, बेचारी अरीबा, उसने रोते हुए कहा। और देखो माशाल्लाह कितनी साबिर है, अपने शौहर से मुकाबला भी नहीं करती। सकीना ने सर हिलाया और गमजदा चेहरा बनाया। मैं जानती थी कि मेरे बेटे का मिजाज गर्म है, मगर बीवी पर हाथ उठाना, या अल्लाह, ये तो मैंने कभी नहीं सोचा था। दादी ने जुबान से चुटकी बजाई। नाकाबिले कबूल है, मैं इसे सीधा करती हूँ। फिर अपनी पुरअज़म आवाज में उन्होंने कहा, जरून, ये क्या कर रहे हो? अरीबा एकदम पीछे हट गई, शर्मिंदगी से सुर्ख हो गई। जरून ने अपनी कलाई को आराम से छोड़ दिया, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। उसने तीनों औरतों की तरफ देखा, जिनके चेहरों पर हैरत और गुस्सा था। मैं कुछ नहीं कर रहा था, उसने पुरसुकून अंदाज में कहा। अरीबा जमीन में गड़ जाना चाहती थी, वो तो बस वो, उसने हक लाया, अपनी बात समझाने की कोशिश करते हुए। जरून ने उसकी बात काट दी और मुस्कुराते हुए कहा, अरीबा, कमरे में मुझे कॉफी ले आना। मैं फिर जेबों में हाथ डाले बेफिक्री से चल दिया, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। दादी, खाला और फूफो ने हक्का बक्का होकर उसे देखा। ये कैसा इंसान है? दादी ने नाराजगी से कहा। वो समझता है कि शादी कोई मजाक है। फरहद फूफो ने आंसू पोंछने का ड्रामा किया। ये तो बहुत मगरूर हो गया है। सकीना खाला ने अरीबा के कंधे पर हाथ रखा। इनकी आंखों में तशवीश थी। बेटी, तुम ठीक हो? उसने तुम्हें तकलीफ तो नहीं दी? अरीबा, जो पहले ही शर्मिंदगी से जमीन में गड़ जाना चाहती थी, ने कमजोर सी मुस्कुराहट दी। सब ठीक है खाला, वाकई सब ठीक है। लेकिन तीनों औरतों ने शक्की नजरों से एक दूसरे को देखा, जैसे इनके लिए अरीबा की बात पर यकीन करना मुश्किल हो। एक तरफ अरीबा किचन में मसरूफ खाना पकाने में मगन थी कि फरहद फूफो दबे कदमों उसके पास आईं। इधर उधर नजर दौड़ाते हुए ये यकीनी बनाया कि कोई और ना हो। उनके हाथ में एक छोटा सा शीशे का जार था, जिसमें कुछ पीसी हुई जड़ी बूटियां थीं और उनके चेहरे पर मादराना शफकत का एक साया था। बेटी, फूफो ने आहिस्ता और राजराना लहजे में बात का आगाज किया, सच बताओ, क्या सब ठीक है तुम्हारे और जरून के दरमियान? अरीबा ने हैरत से पलकें झिपकाईं। ये सवाल उसके लिए गैर मुतवक्को था। जी फूफो, सब ठीक है। फरहद फूफो ने एक भवें उठाई, गोया उसे यकीन ना आया हो, और वो भी आहिस्ता हो गई, जैसे कोई कौमी राज बताने वाली हो। मेरा मतलब है तुम्हें, तुम्हारे और जरून के दरमियान। उन्होंने एक मखसूस अंदाज में सर को झुकाकर कहा। वो बात अरीबा को कुछ समझ नहीं आया और उसने बदस्तूर सादा चेहरे के साथ कहा, जी फूफो, सब ठीक है। फूफो ने एक लंबी सांस ली और गोया अरीबा जानबूझकर बात समझने से इनकार कर रही हो। वो और करीब हो गई और ऐसी नजरों से सर को जुम्बिश दी कि अरीबा के चेहरे पर घबराहट के आसार नमूदार हो गए। ओ ओह नहीं फूफो, सब बिल्कुल ठीक है, वाकई, उसने घबरा कर कहा और उसके गाल सुर्ख होने लगे। मगर फूफो तो जैसे किसी मोहम पर थी। उन्होंने शफकत से अरीबा का हाथ थपथपाया और उसकी घबराहट को शर्मीलापन समझा। मुझे पता है बेटी, तुम शर्मीली हो, ये कुदरती बात है, और मुझे मालूम है कि तुम्हारी माँ नहीं है जिससे ऐसी बातें कर सको। फूफो ने गहरी हमदर्दी के साथ कहा।
सकीना भाभी तो बेशक बेहतरीन है, मगर वो सास है, तुम्हारी माँ नहीं। और कुछ बातें ऐसी होती हैं जो उनसे नहीं कही जा सकती। अरीबा कुछ कहने ही वाली थी कि फूफो ने अपनी बात जारी रखी और और भी आयशा सरगोशी में बोली, देखो कभी कभी मर्द बेजार हो जाते हैं। फूफो ने एक खास अंदाज में सर हिलाया और आंखें दबाई। अरीबा का दिल घबराहट से भर गया। या अल्लाह, ये क्या बातें कर रही हैं। लेकिन ये, फूफो ने जार को उठाया जैसे ये कोई जादुई दवाई हो। ये मदद करेगा, बस थोड़ा सा दूध में मिला देना और वो बहुत तवानाई महसूस करेंगे। फूफो ने मुस्कुराते हुए सरगोशी की, देख लेना। अरीबा ने हौल ज़्यादा नजरों से जार की तरफ देखा। तवानाई, अगर जरूर इससे ज्यादा पुरजोश हो गए तो इसे एक हफ्ते तक कमरे में कैद होकर बचना पड़ेगा। वो दिल में सोच रही थी कि कैसे बताऊं कि मुझे तो पहले ही बहुत ताकत की जरूरत है उनके साथ रहने के लिए। फूफो, मुझे वाकई नहीं लगता कि, अरीबा ने बमुश्किल कहना शुरू किया। बेटी मेरी बात सुनो। फूफो ने शफकत से उसका हाथ थपथपाया। शर्माओ मत, मैं तुम्हारी फूफो हूँ, तुम्हारी माँ की तरह हूँ। बस मुझ पर भरोसा करो। जाओ, थोड़ा सा दूध में मिला दो, ये कमाल कर देगा। अरीबा का दिल चाहा कि वो दीवार में सर टकरा दे। वो कैसे समझाए कि उसे ज्यादा ताकतवर जरून की जरूरत नहीं, बल्कि कुछ सुकून की तलब है। इसी लम्हे जरून किचन के दरवाजे पर नमदार हुआ। हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसकी तरफ देखते हुए उन्होंने अपनी मखसूस संजीदा अंदाज में निहायत आरामदेह स्टाइल में लिबास पहने हुए थे, लेकिन इनकी नजरों में अरीबा के लिए खास चमक थी, जैसे वो महसूस कर रहा हो कि वो किस उलझन में है। ये क्या है? उसने जार की तरफ इशारा करते हुए पूछा। इससे पहले कि अरीबा कुछ कह पाती, फूफो ने बोलना शुरू कर दिया। ये एक खास जड़ी बूटी है मर्दों के लिए, इन्हें सेहतमंद और ताकतवर रखती है। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। अरीबा तुम्हारे लिए लाई है, हमेशा तुम्हारी भलाई के बारे में सोचती है। अरीबा ने घबराकर फूफो की तरफ देखा और दिल ही दिल में चिल्लाई, ये आप क्या कर रही हैं। जरून की भवें ऊपर हुई और हल्की सी मुस्कुराहट उसके चेहरे पर छुप ना सकी। वाकई, उन्होंने अरीबा की तरफ देखते हुए कहा। उसकी आंखों में शरारत छुपी हुई थी जो सिर्फ अरीबा समझ सकती थी। मेरे लिए नहीं, अरीबा ने जल्दी से कहा। उसके गाल मजीद गर्म हो गए। ये वैसा नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं। जरून ने एक कदम करीब आकर हल्की आवाज में कहा। तो तुम मेरी सेहत का ख्याल रख रही हो। अरीबा ने अंदर ही अंदर आह भरी और मौजू बदलने का रास्ता तलाश किया। वैसे आप यहाँ क्यों आए हैं? बस ये बताने कि मैं आज रात का खाना नहीं खा रहा, बस एक गिलास दूध ले आना। फूफो का चेहरा चमक उठा। जबरदस्त, दूध में ये जड़ी बूटी मिला दो बेटी, इससे इसे बरसों तक सेहत मिलेगी। उन्होंने खुशी से तालियां बजाई और खुद ही दूध में जड़ी बूटी मिलाने लगी। अरीबा को लगा जैसे उसकी रूह जिस्म से निकल गई हो। जरून, जो उसकी बेचैनी से बहुत लुत्फ अंदोज हो रहा था, बाजू बांधकर मुस्कुराया, इतनी हल्की सी कि सिर्फ अरीबा ही देख सके। लेकिन फूफो के सामने उसकी संजीदगी बरकरार रही। तो तुम मिलाओगी? अरीबा के गाल सुर्ख हो गए। वो गायब हो जाना चाहती थी। फूफो, बराहे करम, मुझे वाकई नहीं लगता कि ये जरूरी है। बकवास, फूफो ने खुशी से दूध को घुमाते हुए कहा। ये तो बस थोड़ी सी जड़ी बूटी है, जाओ इसे दूध दे दो। जरून की आंखों में हल्की सी मुस्कुराहट थी जब वो अरीबा के करीब आया और सरगोशी की। क्या बात है अरीबा, डर रही हो कि ये ज्यादा अच्छा काम ना कर जाए? अरीबा ने गुस्से से इसे देखा। दिल की धड़कन तेज हो गई। अगर आपने एक और लफ्ज कहा तो मैं वाकई इस दूध में कुछ और मिलाऊंगी। जरून हल्की हंसी के साथ सीधा हो गया। फूफो को देखने के लिए अपने चेहरे पर संजीदगी बिठाई। फिर उसने एक शरारती झपकी ली और सरगोशी में कहा, मैं कमरे में तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, दूध लाना मत भूलना। अरीबा कुछ कह भी नहीं पाई कि जरून किचन से निकल गया। इसकी मुस्कुराहट इसकी आंखों में चमक रही थी जब वो हॉल में गायब हुआ। इनके जाने के बाद अरीबा ने फरहत फूफो की तरफ देखा जो अपनी कोशिश पर बेहद मुतमईन दिखाई दे रही थी। फूफो, बराहे करम, अरीबा ने तकरीबन आजिजी से कहा, मुझे ये इन्हें नहीं देना, वो बिल्कुल ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। मगर फूफो ने हमदर्दी से उसका हाथ थपथपाया। अरीबा, मैं समझती हूँ कि तुम अपने शौहर की इज्जत बचाना चाहती हो, मगर यकीन करो ये कोई फिक्र की बात नहीं है। तुम्हारे अंकल को भी यही मसला था, मैंने इन्हें ये 2 बार दिया और देखो हमारे 9 बच्चे हैं माशाल्लाह। तुम मुझे बाद में दुआ दोगी। अरीबा ने चेहरा हाथों में छुपा लिया और दिल में सोचा कि इस जार को फूफो के इल्म में लाए बगैर कैसे गायब करे, ये क्या मुसीबत है। तब अरीबा के दिमाग में पिछली रात का एक मंजर आया, घरेलू प्लानिंग पर पुरखुलूस लम्हात, जब जरून ने उसका हाथ थामकर उसे खुद में लपेट लिया था और उसने सोचा था कि अगर वो इससे ज्यादा मोहब्बत जताने लगे तो शायद इससे चंद दिन तक कमरे में कैद रहना पड़े। हत्ता के फूफो की खास जड़ी बूटियों के बावजूद जरून के रवैये में कोई तब्दीली न आई। सब कुछ वैसा ही रहा जैसा पहले था। तब नादिया, जो मोहब्बत कहानियों की शौकीन थी, ने एक मंसूबा तैयार किया कि कैसे अपने भाई और भाभी को करीब लाया जाए। एक मंसूबा जो घर वालों के लिए खुशी का बाइस बन गया। सकीना ने शादी की कुछ चीजों के बहाने जरून और अरीबा को बाहर भेज दिया। अरीबा ने हस्बे मामूल अपना बुर्का और नकाब पहना और कनाडा की सर्दी से बचने के लिए एक इजाफी मोटी शॉल भी ओढ़ी। मगर जैसे ही वो बाहर जाने लगे, हिबा ने मजाक में कहा, बाहर बहुत सर्दी है अरीबा, और तुम पहले ही बुर्का और नकाब में हो, इस भारी शॉल के साथ तुम गर्म हो जाओगी। हिबा के इसरार पर अरीबा ने झिझकते हुए शॉल उतार दी और बगैर इजाफी पर्द के बाहर निकल गई। जैसे ही वो बाहर निकले, हिबा ने बाकी खानदान को एक थम्स अप दिखाया।
मंसूबा आसान था। जैसे ही अरीबा बाहर की सर्दी को महसूस करती, ज़रून इसकी कपकपाहट को देखता और अपनी जैकेट को उस पर डाल देता, और इस छोटे से इशारे में वो एक दूसरे के करीब आ जाते। जब वो घर वापस आए तो सबकी खुशी मायूसी में बदल गई। ज़रून की जैकेट पहनने के बजाय अरीबा ने एक नई शॉल और स्वेटर पहना हुआ था। बाहर इतनी सर्दी थी। अरीबा ने शर्मिंदा होते हुए कहा, मुझे तो लगा कि मैं जम जाऊंगी। घर वालों ने मायूसी से एक दूसरे की तरफ देखा। इनका छोटा सा मंसूबा नाकाम हो गया था, बल्कि ऐसा लग रहा था जैसे ज़रून और अरीबा के दरमियान किसी बात पर बहस हुई हो। दूर से ये मंजर देखती हुई शर्मीन ने ये सोचकर चुपके से मुस्कुराई कि शायद इनके बीच में कुछ नाचाकी है, अगरचे वो ये नहीं जानती थी कि असल में हुआ क्या था। जब वो दोनों कुछ देर पहले गाड़ी से बाहर निकले तो बाहर की तल्ख सर्दी ने अरीबा को अपने पंजों में जकड़ लिया था। उसने खुद को संभालने की कोशिश की, मगर सर्दी उसके जिस्म के आर पार गुजर गई और वो कांपने लगी। दोनों खामोशी से चलते रहे, यहाँ तक कि ज़रून ने उसकी कपकपाहट को महसूस किया। बिना कुछ कहे उसने अपनी जैकेट उतारी और उसकी तरफ बढ़ाई, मगर अरीबा जो हमेशा दूसरों का ख्याल रखती थी, कुछ हिचकिचाई। अगर मैंने पहन ली तो तुम्हें सर्दी लगेगी, उसने एहतजाज किया। मैं संभाल लूंगा, ज़रून ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। वैसे भी तुम्हें देखकर लग रहा है जैसे तुम्हारी कुल्फी जम गई हो। उसकी बातें नजरअंदाज करते हुए इसने आहिस्तेगी से जैकेट उसके कंधों पर डाल दी। चंद मिनट बाद ही अरीबा ने बेचैनी से कसमसाना शुरू कर दिया। ज़रून, मुझे अब ज्यादा गर्मी लग रही है, तुम इसे वापस ले लो, वाकई मैं ठीक हूँ। उसने देखा कि ज़रून का चेहरा सर्दी की वजह से सुर्ख होने लगा था। तेज हवा ने उसकी जिल्द को गुलाबी रंगत दे दी थी। वो जैकेट उतारने लगी। ये लो, वापस ले लो, खबरदार अगर उतारा तो। ज़रून ने उसे डांटने के अंदाज में कहा, मगर अरीबा ने उसे फिर भी वापस कर दिया। मैंने कहा ना मैं ठीक हूँ। ज़रून ने आंखें तंग की। पहनो अभी। उसने जिद में सर हिला दिया। मुझे नहीं चाहिए, तुम पहनो, तुम्हें इसकी मुझसे ज्यादा जरूरत है। उसने जैकेट दोबारा उसके हाथ में थमा दी। नहीं, मुझे नहीं, सर्दी तो तुम्हें लग रही है, बस पहन लो बराए करम। उसने दोबारा उसकी तरफ धकेल दिया। उसी लम्हे एक नौजवान वहां से गुजरते हुए रुक गया और मुस्कुराकर बोला, माफ कीजिएगा सर, हमारे मॉल में जबरदस्त स्वेटर मिलते हैं, खास तौर पर खवातीन के लिए इस मौसम में। जरून और अरीबा ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर हंस पड़े। उन्होंने मशवरे पर अमल किया और कुछ देर बाद दोनों अंदर मौजूद थे, विंटर वेयर खरीदते हुए। रात को जब वो अपने कमरे में वापस आए, घर पहुंचने के बाद से जरून ने अरीबा से बातचीत में सर्द महरी बढ़ती हुई थी। पहले तो अरीबा ने उसका नोटिस नहीं लिया, मगर अब कमरे में बैठे उसकी लापरवाही नजरअंदाज करना मुश्किल था। जरून ने अपने लैपटॉप में गर्क था। उसके सवालों का जवाब सिर्फ या सर हिलाकर देता रहा। कुछ देर बाद अरीबा के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। वो उठी, चलते हुए उसके पास आई और उसके बाजू में हाथ डालकर सर उसके कंधे पर रख दिया और एक लंबी आह भरी। जरून के होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई, मगर उसने अपने चेहरे पर सुकून रखा और नजरें स्क्रीन पर जमाई रखी। वो वाज़ेह तौर पर उसे थोड़ा तंग करने के मूड में था, ताकि वो उसकी तवज्जो हासिल करने की कोशिश करे। क्या बात है? अरीबा ने मासूमियत से पूछा। क्या तुम नाराज हो? कोई जवाब नहीं। जरून, चलो माफ कर दो, आखिर में और क्या करती, तुम्हें भी तो सर्दी लग रही थी। खामोशी। फिर उसने अपनी उंगलियों से उसके कान हल्के से खींचा। देखो, मैंने अपने कान पकड़ लिए हैं, बतौर माफी। उसे पता ही नहीं चला कब जरून ने उसे अपनी बाहों में भर लिया। वो हैरतज़दा होकर ऊपर देखने लगी, मगर वो मुस्कुरा रहा था। आखिरकार उसकी खुशी चेहरे पर जाहिर होने लगी। किसने कहा कि मैं तुमसे नाराज हूँ? उसने धीरे से कहा। उसकी आवाज में नरमी थी। तो फिर बात क्यों नहीं कर रहे थे? उसने सीने पर उंगली मार के पूछा। जरून ने हंसते हुए कहा। इसकी आंखों में शरारत थी। मैं तो बस ये देख रहा था कि तुम्हें एहसास होने में कितनी देर लगती है। जब उसे समझ आया कि उसके साथ मजाक हो रहा है, तो उसने उसके बाजू पर हल्की सी चिप्ट मारी। लेकिन फिर दोनों हंसने लगे। वो पहले की नाराजगी को भूल चुके थे। एक दूसरे की बाजुओं में सुकून से बैठे, और इस सर्द कैनेडियन रात की ठंड उनके दरमियान मोहब्बत की गर्मी से पिघल गई। दादी नसीम ने अपनी आवाज में झुंझलाहट लिए ऐलान किया, अब तक तुम्हारे सब मशवरे बेकार साबित हुए हैं। अब मेरी बात सुनो। शौहर के दिल का रास्ता उसके पेट से होकर गुजरता है। वो यकीन से सर हिलाते हुए गोया एक आलमी हकीकत बयान कर रही थी। लेकिन अरीबा तो पहले ही रोजाना उसके लिए खाना बनाती है। छोटी बहनों में से एक ने निशानदही की। हाँ, लेकिन वो सिर्फ उसके लिए कुछ खास नहीं बनाती। अगर वो सिर्फ उसके लिए कोई खास पकवान बनाए, दिल से कुछ बनाए, तो जरूर यकीनन उसकी कदर करेगा, दादी ने वजाहत की। उनकी बात सुनकर सबने इत्तेफाक में सर हिलाया, जैसे इनके दिमाग में कोई नई हिकमत अमली उभर आई हो। अगली सुबह सकीना खाला ने नरमी से अरीबा को मशवरा दिया कि वो जरून की हालिया कारोबारी कामयाबी का जश्न मनाने के लिए उसके लिए कोई खास डिश तैयार करे। तुम्हें उसके लिए कुछ बहुत मज़ेदार बनाना चाहिए। मर्द को खुशी होती है जब उसकी बीवी उसकी कामयाबियों का जश्न मनाती है। सकीना ने मुसर्रत से चमकती आंखों के साथ हौसला अफजाई की। अरीबा ने सोचा कि वो पाए बनाएगी, जो जरून का पसंदीदा खाना था। उसने बावर्ची खाने में कई घंटे गुजारे, बड़ी तवज्जो से तैयार करते हुए, चखते हुए और उसका जायका दुरुस्त करते हुए, ये चाहते हुए कि वो बेहतरीन बने। जब आखिरकार खाना तैयार हुआ तो उसने इसे खूबसूरती से ट्रे में सजाया, और उसके चेहरे पर इत्मीनान की रोशनी सी थी। लेकिन उसे खबर नहीं थी कि शर्मीन, जो नादिया से खानदान के इस मंसूबे के बारे में सुन चुकी थी, इस मौके को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करने का सोच चुकी थी। उसने मुनासिब वक्त का इंतजार किया और
پھر باورچی خانے میں چپکے سے داخل ہو کر پائے میں ایک بڑی چمچ نمک ڈال دیا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، گویا سوچ رہی ہو آج سب دیکھیں گے کہ زرون کو اریبا کتنی ناپسند ہے۔ اس نے اس منظر کا تصور کیا جب اریبا کے خاص کھانے کو رد کیا جائے گا، اور شرمین اپنی خوشی کو چھپانے سے قاصر تھی۔ جب اریبا نے آخر کار پائے لا کر میز پر رکھے تو پورا خاندان ارد گرد موجود تھا۔ سبھی زرون کے رد عمل کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ خاموشی سے بیٹھا، سب کی نگاہوں سے بے خبر، جب اریبا نے اس کے سامنے ڈش رکھی اور اس کی آنکھوں میں امید چمک رہی تھی۔ بھائی، اریبا نے آپ کے لیے خاص پائے بنائے ہیں، نادیہ نے فخر سے اعلان کیا، آپ کی کاروباری کامیابی کا جشن منانے کے لیے۔ سب کی نظریں زرون پر جمی تھیں، چہرے پر توقع کی روشنی۔ اریبا، جس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، اسے پہلا نوالا لیتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ جیسے ہی پائے کا پہلا نوالا اس کی زبان پر گیا، زرون کا چہرہ تھم سا گیا۔ نمک کا ذائقہ اتنا زیادہ تھا کہ اس نے بمشکل اپنے تاثرات کو سنبھالا، لیکن اریبا کی امید بھری نظروں کو دیکھ کر اس نے زبردستی مسکرا کر نگل لیا اور چہرے پر غیر جانبدار سا تاثر دیا۔ ٹھیک ہے، اس نے بس اتنا کہا اور چمچ رکھ دیا۔ صرف ٹھیک؟ سکینہ کی آواز میں مایوسی کی جھلک تھی۔ انہیں زیادہ جوش کی امید تھی۔ اریبا نے خاص آپ کے لیے بنایا ہے، یقیناً اس کی تعریف بنتی ہے نا؟ ہاں بھائی، نادیہ نے خوش ہو کر کہا، آپ کو تو اسے اس کوشش کا کوئی تحفہ دینا چاہیے۔ فرد پھوپھو نے سر ہلا کر اتفاق کیا۔ بیوی کو تھوڑی سی تعریف چاہیے ہوتی ہے، پتہ ہے آپ کو، اسے کچھ خاص دینا چاہیے۔ زرون نے اریبا کی طرف دیکھا، پھر غیر ارادی سے کہا اور ڈائننگ روم سے باہر چلا گیا۔ اریبا اس کے پیچھے چل پڑی، اس سوچ میں کہ شاید اسے کھانا پسند آیا ہو، جبکہ باقی خاندان ایک دوسرے کو مایوسی سے دیکھ رہے تھے۔ اسے زیادہ تعریف کرنی چاہیے تھی۔ سکینہ نے آہ بھری۔ ہاں، ہبا نے سر ہلاتے ہوئے کہا، بیچاری اریبا، اس نے کتنی محنت کی، میرے بھائی کو صحیح اظہار کرنے کی عادت کیوں نہیں ہے؟ نادیہ نے برہم ہو کر کہا۔ دادی نے مایوسی سے سر ہلایا۔ سکینہ، تمہارے بیٹے کا کیا بنے گا؟ اگر وہ اسی طرح چلا تو تم کبھی دادی نہیں بنو گی۔ سکینہ نے ڈرامائی انداز میں سر ہلایا۔ نہیں۔ ادھر شرمین جو قریبی کھڑی سن رہی تھی، تنزیہ مسکرائی۔ اس نے سوچا کہ زرون کا تحفہ شاید پائے میں نمک کی شکایت ہوگا۔ اس کا منصوبہ بہترین طریقے سے کامیاب ہوا تھا، یا کم از کم اس نے یہی سمجھا۔ اس کے خیال میں اریبا معذرت کر رہی ہوگی، اور اس نے تصور کیا کہ زرون اسے سرد لہجے میں ڈانٹ رہا ہوگا۔ مطمئن ہو کر وہ وہاں سے ہٹ گئی، اپنی کامیابی پر خود کو مبارکباد دیتے ہوئے۔ لیکن جو کچھ رات کمرے میں ہوا وہ شرمین کے تصور سے میلوں دور تھا۔ جیسے ہی اریبا نے دروازہ بند کیا، زرون نے اسے اپنی باہوں میں کھینچ لیا۔ اس کا چہرہ نرم ہوا، جیسے اسے دیکھتے ہی ساری سختی پگھل گئی ہو۔ اریبا حیران رہ گئی اور اس کی باہوں میں سمٹ کر شرمیلی مسکراہٹ اس کے چہرے پر آ گئی۔ زرون، یہ سب کیا ہے؟ اس نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ اس کی باہوں کی گرمی نے اس کے دل کو دھڑکا دیا۔ اس نے ہلکی سی ہنسی کے ساتھ اس کے کانوں کے قریب سرگوشی کی۔ میں تو تمہارے بنائے ہوئے پائے سے بہت متاثر ہوا ہوں، اس نے مذاق کرتے ہوئے کہا۔ آنکھوں میں شرارت کی چمک تھی۔ اریبا کے گال لال ہو گئے اور اس کی شرم مزید گہری ہو گئی۔ واقعی تمہیں اتنا پسند آیا؟ بالکل، اس نے نرمی سے کہا اور اسے اپنے قریب کھینچ لیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ تمہاری خاص محنت کے لیے خاص شکریہ بنتا ہے۔ پھر اس نے جھک کر اس کے گال پر نرم بوسہ دیا۔ اریبا کے چہرے پر گرمی محسوس ہوئی اور اس کا دل محبت سے بھر گیا۔ وہ باورچی خانے میں گزارے گئے گھنٹے، تھکن، سب کچھ بھول گئی۔ اس لمحے میں وہ خود کو چاہے جانے اور قدر کیے جانے والی محسوس کر رہی تھی۔ کمرے کے باہر شرمین نے کان دروازے سے لگا رکھے تھے، یہ سننے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ جھگڑا جس کی وہ توقع کر رہی تھی کب شروع ہوگا، لیکن اسے صرف اریبا کی نرم ہنسی سنائی دی۔ شرمین خوش ہو گئی۔ اس کے خیال میں شاید اریبا معذرت کر رہی ہوگی اور زرون اسے ڈانٹ رہا ہوگا، مگر اندر زرون کی محبت اور شفقت کے الفاظ اریبا کو سننے کو مل رہے تھے۔ دادی نسیم، سکینہ خالہ اور فرحت پھوپھو نے اریبا کو اپنے گھیرے میں لے لیا۔ ان کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ اریبا گھبراہٹ کے مارے صوفے کے کنارے پر بیٹھی تھی، جیسے وہ تین بے حد سنجیدہ مگر خیرخواہ بھیڑیوں کے درمیان محصور ہو۔ دادی نے اپنے ہاتھ سینے پر باندھے اور اریبا کو تیز نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی، ماشاءاللہ تم بہت خوبصورت ہو بیٹی، لیکن سنو، آج کل صرف خوبصورتی سے کام نہیں چلتا۔ دیکھو، یہ جدید لڑکیاں وہ اپنا حسن دکھاتی ہیں، میک اپ کرتی ہیں اور فوراً اپنے شوہروں کے دل جیت لیتی ہیں۔ اریبا نے چونک کر پلکیں جھپکائیں۔ دادی، آپ کس بارے میں بات کر رہی ہیں؟ زرون تو پہلے ہی وہ اپنی بات مکمل بھی نہیں کر پائی تھی کہ سکینہ خالہ نے چمکیلے رنگوں والی ساڑی اور چوڑیوں کا ایک گٹھا اس کی گود میں ڈال دیا اور خوشی سے مسکرائیں۔ یہ لو بیٹی، کبھی زرون کے سامنے یہ پہننا، دیکھنا وہ تم سے نظر نہیں ہٹا سکے گا۔ اریبا نے احتجاج کرنے کی کوشش کی۔ خالہ، مجھے نہیں لگتا کہ یہ ضروری ہے۔ لیکن فرحت پھوپھو نے ساڑیوں کی طرف ہاتھ ہلاتے طنزیہ انداز میں کہا، اوہ پلیز بھابھی، یہ سب پرانے فیشن کے ہیں، آج کل کی نوجوان بیویاں اپنے شوہروں کے لیے یہ سب نہیں پہنتی۔ اریبا کا دل بیٹھنے لگا۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ بات کسی اور بھی زیادہ عجیب چیز کی طرف جا رہی ہے، اور یقیناً فرحت پھوپھو نے اپنے چمکیلے ہینڈ بیگ سے ایک نازک لیس والا لنگری کا ٹکڑا نکالا اور اسے فخر سے ایسے بلند کیا جیسے وہ کوئی قیمتی خزانہ ہو۔ آج کل کی نئی نویلی بیویاں یہ پہنتی ہیں، انہوں نے اعلان کیا، یقین کرو وہ دیوانہ ہو جائے گا۔
अरीबा की आंखें हैरत से फैल गईं और उसने सोफे के किनारे को मजबूती से पकड़ लिया, जैसे अभी इसकी आंखों से आंसू निकलने वाले हों। फूफो बराह करम, मैं बेटी, सकीना ने नरमी से कहा, उसके एहतजाज को नजरअंदाज करते हुए, हम ये सब तुम्हारे भले के लिए कह रहे हैं। तुम दोनों को अपने रिश्ते में मोहब्बत बरकरार रखनी चाहिए और इसमें शर्मिंदगी की कोई बात नहीं है। दादी ने साड़ियों में से एक को उठाकर उसके कपड़े को सराहते हुए कहा, थोड़ा सा कोशिश करने में कोई हर्ज नहीं। इससे पहले कि अरीबा मजीद एहतजाज करती, नादिया और अस्मा जरून की छोटी बहनें कमरे में दाखिल हो गईं। इसी हलचल से मुतवज्जो होकर सकीना ने फौरन इन्हें बुलाया, आओ बेटियां, अपनी भाभी की मदद करो, इसे ठीक से तैयार करो। उन्होंने एक खूबसूरत रेशमी साड़ी पकड़ाई। अरीबा की कमजोर कोशिश की को नजरअंदाज करते हुए वो किसी तरह भाग जाए और इसका मेकअप भी ठीक तरह से कर दो। रुको रुको, अरीबा ने एहतजाज की कोशिश की, मगर उसकी नंदे उसे घसीट कर कमरे में ले गईं और मेकअप ओवर मिशन शुरू कर दिया। 30 मिनट बाद अरीबा कमरे से बाहर निकली, खुद को अजीब सा और बेसुकून महसूस करते हुए। साड़ी खूबसूरती से उसके जिस्म पर लिपटी हुई थी। उसकी रेशम की चमक नरम रोशनी में चमक रही थी, उसकी गहरी गर्म रंगत चमक रही थी और उसके घने लहराते बाल कमर तक गिर रहे थे। बहनों ने इसरार करके गहरे सुर्ख रंग की लिपस्टिक भी लगवाई, जिससे वो खुद को और भी नुमाया महसूस कर रही थी, अगरचे उसे एतराफ था कि ये उस पर खूब जच रही है। ब्लश के बगैर भी उसके गाल कुदरती रंग से दहक रहे थे। इतने में जरून कमरे में दाखिल हुआ और ठटक कर वहीं रुक गया। उसकी गहरी आंखें कुछ लम्हे के लिए हैरत से फैल गईं और काफी देर तक वो बस देखता ही रहा, जैसे उसे यकीन ना आ रहा हो कि वो क्या देख रहा है। अरीबा उसकी नजर महसूस करके बेकरार सी हो गई और कुछ झुंझलाकर बोली, मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? जरून के चेहरे पर एक धीमी मुस्कुराहट फैल गई। तुम बेहतरीन लग रही हो, उसने आयशा से कहा और उसकी आंखें उसके सरापे पर टिकी थीं। अरीबा शर्म से सुर्ख हो गई और नजरें नीचे कर लीं। होंठों पर हल्की सी नाराजगी की झलक आ गई। जरून ने सर झुकाया और मुस्कुराते हुए उसके करीब आया। क्या बात है, तुम्हें ये पसंद नहीं आया? अरीबा ने हाथ कमर पर रखकर लंबी सांस ली। ये साड़ी की बात नहीं है, आज सब लोग कुछ अजीब से लग रहे हैं। जरून ने उसके चेहरे से एक उलझी लट हटाते हुए पूछा, अजीब कैसे? सबको लगता है कि हम खुश नहीं हैं। अरीबा ने लंबी सांस ली और उसकी तरफ सवालिया नजरों से देखा। सब ऐसा बर्ताव कर रहे हैं जैसे हमारे रिश्ते में कोई मसला है, जैसे हमें कुछ ठीक करने की जरूरत है। जरून की मुस्कुराहट मौदम हो गई, जैसे इसे सब कुछ समझ आ गया हो। उसने सीधा होकर गहरी सोच में नजरें जमाई, जैसे जहन में किसी पहेली का जवाब बुन रहा हो। शायद, उसने आयशा से कहा, उसकी आवाज में गौर व फिक्र की गहराई थी। शायद सबको फिक्र है क्योंकि हमारे यहाँ अभी बच्चे नहीं हैं। अरीबा की आंखें हैरत से फैल गईं और उसके गाल शर्म से लाल हो गए। क्या? उसने घबराहट में पूछा। दिल जोर जोर से धड़कने लगा। इससे पहले कि वो कुछ और कह पाती, जरून ने नरमी से हंसकर उसे अपनी बाहों में ले लिया। उसके दिल की धड़कन तेज हो गई जब उसने अपना चेहरा उसके सीने में छुपा लिया, शर्मिंदगी छुपाने की कोशिश करती। परेशान मत हो अरीबा, उसने हंसते हुए कहा, जब तुम शर्मिंदा होती हो तो और भी प्यारी लगती हो। अरीबा ने उसे हल्के से धक्का दिया। उसके गालों का रंग और गहरा हो गया। बस करो। अगली सुबह जरून बावर्ची खाने के काउंटर से टेक लगाकर कॉफी का कप पी रहा था और पिछले चंद दिनों की अजीब वाकयात को जहन में जोड़ने की कोशिश कर रहा था। उसका खानदान हमेशा से थोड़ा ड्रामाई था, लेकिन हालिया दिनों में कुछ ज्यादा ही अजीब हो रहा था। उसके भाइयों ने चुपके से पूछा कि क्या उसकी शादी में सब कुछ ठीक चल रहा है। उसकी माँ ने उससे माजरत की, गोया उसने उस पर कोई ऐसा बोझ डाल दिया जैसे वो नहीं चाहता था। और फिर मुख्तलिफ रिश्तेदारों की तरफ से भी अजीबोगरीब मशवरे और हदायतें, ये सब एक ही सिमत की निशानदही कर रहा था। कुछ न कुछ या कोई ना कोई गड़बड़ पैदा कर रहा था। उसके ख्यालात शर्मीन की तरफ चले गए। उसकी कज़न जो उसकी इज़्दवाजी ज़िंदगी में गैर मामूली दिलचस्पी ले रही थी। ज़रून अंधा नहीं था। उसने शर्मीन की नज़रों में वो चमक देखी थी। वो हर वक्त बातों में खुद को शामिल करने का बहाना ढूंढती, हमेशा करीब रहने का बहाना ढूंढती। उसने इसकी पेशरफ्त को नज़रअंदाज किया, वाज़ेह कर दिया कि उसे कोई दिलचस्पी नहीं। लेकिन शर्मीन ने बाज ना आना था और उसकी अचानक दोस्ती अरीबा के साथ, उसकी हद से ज्यादा दोस्ताना रवैया, ये सब इत्तफाक नहीं हो सकता। शर्मीन का ये रवैया और खानदान का अचानक से उसकी शादी पर इतनी फिक्रमंद होना, ये सब एक ही वक्त पर हो रहा था। उसने कॉफी का घूंट भरा। उसके चेहरे का तासुर बेहद संजीदा था। अगर ये सब शर्मीन की साजिश थी तो अब वक्त आ गया था कि वो उसके मंसूबे को मजीद आगे बढ़ने से पहले रोक दे। हैदर विला में आज गैर मामूली खामोशी थी। ज्यादातर खवातीन शॉपिंग के लिए बाहर गई हुई थी। सिर्फ अरीबा और शर्मीन पीछे रह गई थी। अरीबा की तबीयत कुछ खराब थी। उसने आराम करने का फैसला किया। जरून अभी काम पर था और देर से घर आने वाला था। शर्मीन ने मौके से फायदा उठाया और उसके दिल में जमा तलखी का आखिरकार बाहर आ गई। उसने ऑस्ट्रेलिया में अपनी दोस्त को फोन किया। उसके चेहरे पर कड़वाहट के तासरात थे। खाली राहदारी में वो तेज तेज कदम बढ़ाते हुए अपनी मायूसी का इजहार करने लगी। वो समझती थी कि वो अकेली है और किसी की सुनने की गुंजाइश नहीं है। तुम यकीन करोगी, शर्मीन ने फोन में गुस्से से कहा। उसकी आवाज में जहर घुला हुआ था। मैंने हर मुमकिन कोशिश की। मैंने उसके खानदान को भी बताया।
کہ ضرور اس سے خوش نہیں ہے، مگر یہ بیوقوف لڑکی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ اس نے دانت پیستے ہوئے کہا، بہت گھٹیا ہے جس طرح وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں، جیسے کہ وہ کوئی خاص چیز ہو۔ کیا تم نے اسے دیکھا ہے؟ وہ کچھ بھی نہیں ہے، اگر لائٹس بند کر دو تو وہ نظر بھی نہ آئے۔ وہ سرد ہنسی ہنستی رہی۔ اس نے شاید اس سے صرف ہمدردی میں شادی کی ہے، کوئی راستہ نہیں کہ زارون جیسا کوئی شخص اس جیسی لڑکی سے محبت کرے، لیکن مجھے معلوم ہے تھوڑی اور کوشش اور وہ خود ہی سمجھ جائے گی کہ اس کی زندگی میں اس کی کوئی جگہ نہیں۔ میں قریب ہوں، تھوڑی اور کوشش اور وہ خود چھوڑ دے گی۔ کمرے کے باہر اریبا جیسے پتھر کی ہو گئی۔ اس کے ہاتھ میں ایک چائے کا کپ تھا اور شرمین کے زہریلے الفاظ دروازے کی ہلکی سی درد سے اس کے کانوں میں پہنچ رہے تھے۔ اس کے ہاتھ کپ کپانے لگے۔ وہ وہاں سے ہٹنا چاہتی تھی، ان بے رحمانہ الفاظ کو نظر انداز کرنا چاہتی تھی، وہ الفاظ جو ایک ایسے شخص سے آ رہے تھے جسے وہ کبھی اپنا دوست سمجھتی تھی۔ لیکن عین اسی لمحے شرمین نے اسے کھڑے دیکھا۔ اس کی آنکھیں حیرت سے کھلیں اور پھر اس نے جھنجھلاہٹ سے اسے گھورنا شروع کر دیا۔ فون بند کرتے ہی اس نے اریبا کی طرف تیزی سے قدم بڑھایا۔ اس کے چہرے پر جھوٹی مٹھاس کی تاثرات تھے۔ اریبا، اس نے کہا اپنی آواز میں زبردستی کی نرمی لاتے ہوئے، ذرا رکو، میری بات سنو۔ اریبا رک گئی مگر پیچھے نہیں مڑی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو جھل ملانے لگے تھے۔ یہ وہ شخصیت تھی جس سے پر اس نے بھروسہ کیا تھا، جسے وہ دوست سمجھتی تھی، اور یہی وہ شخصیت تھی جو اس کی شادی کو برباد کرنے کا منصوبہ بنا رہی تھی۔ اب کیا بچا ہے کہنے کو؟ اریبا نے دھیمی آواز میں کہا۔ اس کی آواز میں غصہ اور مایوسی جھلک رہی تھی۔ میں نے سب کچھ سن لیا۔ تم نے کیسے سوچا شرمین؟ کیسے تم نے کسی کی زندگی برباد کرنے کا سوچا؟ میں نے تو تمہیں اپنا دوست سمجھا تھا۔ شرمین کے چہرے سے نقاب ہٹ گیا۔ اس نے بنا کسی شرمندگی کے اسے اوپر سے نیچے تک گھورا۔ سچ بولیں اریبا، کیا تم نے کبھی خود کو آئینے میں دیکھا ہے؟ کیا تم واقعی سمجھتی ہو کہ تم زنون جیسے شخص کے قابل ہو؟ اریبا نے اپنی تھوڑی بلند کی اور مضبوطی سے کہا، الحمدللہ، میں اللہ کی دی ہوئی شکل پر شکر گزار ہوں، مجھے تمہاری منظوری کی ضرورت نہیں ہے۔ شرمین نے حقارت سے مسکراتے ہوئے کہا، خود کو یہی کہتے رہو، لیکن تم اچھی طرح جانتی ہو کہ وہ تمہارے قابل نہیں، تمہیں صرف اس کے خاندان کا ساتھ حاصل ہے، ورنہ وہ کب کا تمہیں چھوڑ چکا ہوتا۔ واقعی؟ ایک سرد آواز راہداری سے سنائی دی۔ شرمین نے مڑ کر دیکھا تو ضرور وہاں کھڑا تھا۔ اس کی آنکھیں گہری اور جذبات سے آ رہی تھیں، اس کے قدم ناپ تول کر بڑھ رہے تھے، اور اریبا نے سکون کا سانس لیا جب وہ اس کے قریب آیا اور اسے اپنی حفاظتی بازوؤں میں لے لیا۔ ضرور؟ شرمین ہکلانے لگی۔ اس کا دلیری کا انداز یکدم غائب ہو گیا۔ ہاں محترمہ شرمین، اس نے کہا، اور اس کی آواز میں ایسی سرد مہری تھی جو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ تم کچھ کہہ رہی تھیں کہ میں اپنی بیوی کو چھوڑ دوں گا، اور تمہیں کیسے پتا کہ میں کیا چاہتا ہوں؟ اس کی آواز شیشے کی طرح تیز تھی اور ہر لفظ خاموشی کو چیر رہا تھا۔ شرمین نے اپنی ہمت بحال کرنے کی کوشش کی۔ تم کسی ایسی لڑکی کے ساتھ خوش کیسے رہ سکتے ہو؟ اس نے زہر میں ڈوبی آواز میں کہا۔ وہ بدصورت ہے، تمہیں اس سے بہتر چاہیے۔ ضرون کی نظریں سخت ہو گئیں۔ بدصورت؟ یہاں واحد بدصورت چیز تمہاری بے حیائی اور بے عزتی ہے۔ اس نے نیچے اریبا کی طرف دیکھا۔ اس کی نظر نرم ہو گئی۔ میرے لیے وہ دنیا کی سب سے خوبصورت عورت ہے۔ اس نے اس کے گال پر نرمی سے ہاتھ رکھا اور اریبا کے دل کو اس کے لمس سے سکون ملنے لگا۔ شرمین نے کھوکھلی ہنسی میں کہا، تم یہ سب صرف اس کے جذبات کی حفاظت کے لیے کہہ رہے ہو؟ نہیں شرمین، اس نے مضبوطی سے جواب دیا، میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ سچ ہے۔ میری بیوی خوبصورت ہے، اندر سے بھی اور باہر سے بھی، اور تمہاری خوبصورتی کا ہر وہ پہلو بدصورتی ہے جو کہ اصل میں اہمیت رکھتا ہے۔ اتنے میں باقی سب خاندان والے آوازیں سن کر وہاں پہنچ گئے۔ دادی نسیم، سکینہ خالہ، فرحت پھوپھو اور باقی لڑکیاں آپس میں نظریں بدلنے لگیں۔ ان کے چہروں پر غصے کے آثار نمایاں تھے۔ دادی آگے بڑھیں، ان کے چہرے پر غصے کی شدت تھی۔ شرمین، میں نے اپنی زندگی میں بہت کچھ برداشت کیا ہے، مگر یہ، انہوں نے سر ہلاتے ہوئے کہا، یہ ناقابل معافی ہے۔ فرحت پھوپھو نے اپنے ہاتھ سینے پر باندھ لیے اور شرمین کی طرف نفرت بھری نظروں سے دیکھا۔ کتنی گھٹیا لڑکی نکلی، اتنے عرصے سے تو اریبا کے خلاف ہمارے دلوں میں زہر بھی بھر رہی تھی۔ سکینہ آگے بڑھی، ان کی آواز میں غم اور صدمہ تھا۔ میں نے تمہیں اپنی بیٹی کی طرح سمجھا تھا اور تم نے اس کا بدلہ ایسے دیا، میرے بیٹے کی شادی کو برباد کرنے کا سوچ کر۔ شرمین کا چہرہ زرد ہو گیا اور اس نے آس پاس دیکھا۔ اسے احساس ہو گیا کہ وہ تنہا تھی۔ ہبا آگے آئی اور اس کے بازو سینے پر بندھے ہوئے تھے۔ تمہیں لگتا ہے کہ تم اریبا سے بہتر ہو صرف اپنی شکل و صورت کی وجہ سے، اس نے تلخ مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ اریبا تم سے 10 گنا زیادہ خوبصورت ہو سکتی ہے، مگر اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ بھیا کو صرف وہی دکھائی دیتی ہے، ہمیشہ سے اور ہمیشہ تک۔ کتنی گھٹیا ہو سکتی ہو تم شرمین، نادیہ نے غصے سے کہا۔ کسی دوسری عورت کو نیچا دکھانا، کیا یہی تمہارا مقصد ہے؟ دادی نے اپنی تیز نظر شرمین پر ڈالی۔ میں نے زندگی میں بہت بے وقوفیاں دیکھی ہیں، مگر یہ سب سے بڑھ کر ہے۔ نکل جاؤ، اب تمہاری یہاں کوئی جگہ نہیں ہے۔ شرمین لڑکھڑائی، اس کا چہرہ خوف سے سفید ہو گیا جب وہ ہکلاتے ہوئے معافی مانگنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر کوئی اس کی بات سننے کو تیار نہ تھا۔ ایک آخری تیز نظر ڈال کر سکینہ نے کہا، تمہارے پاس 30 سیکنڈ ہے کہ تم اپنی چیزیں سمیٹو اور یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ لیکن خالہ، شرمین نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ اس کی آواز کمزور اور لرزتی ہوئی تھی۔
ایک اور لفظ مت بولنا، دادی نے سختی سے کہا، اگر تم میں تھوڑی سی بھی شرم ہوتی تو تم خود ہی چلی جاتی۔ احساس ہونے پر کہ اس کے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے، شرمین نے اپنی چیزیں سمیٹنے شروع کر دیں اور خاندان کے فرد اسے جاتے ہوئے دیکھتے رہے۔ اس کے چہرے پر ذلت کی تاثرات نمایاں تھے۔ باقی بہنوں نے ایک دوسرے کی طرف ہنس کر دیکھا اور دبی دبی ہنسی کے ساتھ شرمین کو باہر جاتے ہوئے دیکھا، ہار مانتے اور شرمندگی سے بھرپور۔ جیسے ہی مرکزی دروازہ بند ہوا، گھر میں ایک گہرا سکون چھا گیا، ایک مضبوط اور متحد خاندان کا احساس چھا گیا۔ زرون نے اریبہ کی طرف دیکھا۔ ایک لمحے کے توقف کے بغیر اس نے اسے اپنی حفاظتی باہوں میں لے لیا، جیسے دنیا سے اسے محفوظ رکھنے کے لیے اسے گلے لگا لیا۔ ایسے لوگوں کی باتوں کو دل پر مت دو۔ اس نے نرمی سے اس کے بالوں میں سرگوشی کی، اس کی آواز میں محبت کی یقین دہانی تھی۔ انہیں کچھ معلوم نہیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ اریبہ کے ہونٹوں پر ایک چھوٹی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی اور اس کے بازوؤں میں اسے سکون، حفاظت اور محبت کا احساس ہوا۔ مجھے پتا ہے، اس نے دھیرے سے جواب دیا۔ اس کا دل ہلکا ہو گیا۔ کمرے کہ دوسری طرف دادی نے اپنی آنکھوں کو دوپٹے کے کنارے سے پہنچتے ہوئے کہا، ماشاءاللہ، دیکھو ان دونوں کو۔ ان کی آواز جذبات سے بھرپور تھی۔ سکینہ نے ایک ڈرامائی سانس لی اور خوشی کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، میں ابھی جا کر ان کی خوشیوں کے لیے 2 نفل پڑھنے جا رہی ہوں۔ الحمدللہ میری عقل اور جڑی بوٹیاں کام آ گئیں، فرحت پھوپھو نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس کی آنکھوں میں فخر کی چمک تھی۔ ہاں، لگتا ہے آخرکار اریبہ نے ہمارے پتھر دل بھائی کے برفیلے دل میں ایک دراڑ ڈال دی ہے، ہبہ نے مذاق کرتے ہوئے کہا۔ صرف ایک دراڑ نہیں، اسما نے اپنے آپ سے کہا، اپنی مسکراہٹ دباتے ہوئے، اس نے پورا گلیشیئر پگھلا دیا ہے۔ وہ ان کی غلط فہمی کو ختم کرنا نہیں چاہتی تھی کہ ان کے بھائی کو کتنی دیر پہلے سے ہی محبت ہو چکی تھی۔ کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں یہ دونوں، نادیہ نے خوابناک انداز میں کہا۔ اس کی آنکھیں محبت سے چمک رہی تھیں۔ بس اب اتنا گھورنا بند کرو، دادی نے طنزیہ انداز میں کہا، اپنی چھڑی لہرا کر جیسے ان سب کو نظر بد سے بچا رہی ہو۔ سب کو ہو اللہم بارک، اللہم بارک کی آواز پوری کمرے میں گونج اٹھی۔ ہنسی اور شرارتی نظریں ایک ساتھ گونجنے لگیں۔ زرون نے آنکھیں موند لیں، مگر ہونٹوں پر ایک نایاب مسکراہٹ تھی۔ کیا تم لوگوں کے پاس کوئی اور کام نہیں ہے؟ اس نے غرایا، مگر اس کی آواز میں محبت اور نرمی شامل تھی۔ اریبہ کو اپنے گال گرم ہوتے محسوس ہونے لگے۔ اس کے خاندان کی چھیڑ چھاڑ میں وہ خوشی اور شرمندگی میں ڈوب گئی۔ پورا کمرہ قہقہوں سے گونج اٹھا، تناؤ ہوا میں گھل گیا اور صرف محبت، خوشی اور نئے سرے سے قربت کا احساس باقی رہ گیا۔ دادی کی نظر دوبارہ سنجیدہ ہو گئی اور اس نے اپنی چھڑی زرون کی طرف اشارہ کیا، مگر اس کی آنکھوں میں شرارت جھلک رہی تھی۔ آئندہ میری بہو کے سامنے سرد رویہ مت دکھانا، ورنہ انہوں نے بات کو ادھورا چھوڑا۔ ان کی آنکھوں میں چمک تھی۔ سکینہ نے زور سے سر ہلاتے ہوئے کہا، ہاں ضرور میرے بیٹے، کبھی کبھار اپنی محبت کا اظہار بھی کرنا چاہیے۔ عورتیں چاہتی ہیں کہ ان کو خاص محسوس ہو۔ فرحت پھوپھو نے مزید کہا، اپنی آواز میں بناوٹی تشویش کے ساتھ۔ ہاں بیچاری اریبہ، کیا وہ یہ حق نہیں رکھتی کہ اس کا شوہر اس کی محبت کا اعتراف کرے؟ ضرور نے سر جھکایا اور سوچنے کا تاثر دیتے ہوئے شرارتی انداز میں کہا، آپ سب بالکل صحیح کہہ رہی ہیں۔ اس کی آواز میں نرمی تھی۔ اس کی نظر اریبہ پر جمی رہی، جس سے اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا، ایک نظر جو کہ کسی شرارت کا وعدہ کر رہی تھی۔ میرا خیال ہے کہ مجھے اپنی بیوی کو دکھانا چاہیے کہ میں اس سے کتنی محبت کرتا ہوں۔ اریبہ نے کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر اس نے جلدی سے اسے اپنی باہوں میں اٹھا لیا اور اس کے لبوں سے ہنسی نکل گئی۔ اریبہ نے بے ساختہ ہامتے ہوئے اپنے چہرے کو ہاتھوں سے چھپا لیا۔ اس کی بہنیں خوشی سے چلاتی اور سیٹیاں بجاتی ہوئی ہنسنے لگیں۔ کمرہ ان کی ہنسی اور خوشی کی آوازوں سے گونجنے لگا۔ چلو زرون بھائی، سب نے خوشی سے کہا۔ اس غیر متوقع محبت کے اظہار پر خوشی سے بھرپور سکینہ نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی۔ اس کی آنکھ سے ایک آنسو بہہ نکلا۔ شکریہ اللہ، اس نے دل میں کہا۔ اس کا دل خوشی سے بھر گیا۔ انہیں ہمیشہ خوش رکھنا، صرف اس زندگی میں نہیں بلکہ آخرت میں بھی۔ فرحت پھوپھو نے خوشی سے ہاتھ تھپ تھپائے اور دادی نے شرماتے ہوئے اپنا چہرہ چھپایا، مگر ان کی آنکھوں میں خوشی کی چمک تھی۔ بے شرم لڑکا، انہوں نے محبت سے کہا، مگر ان کی آنکھوں میں خوشی کی چمک تھی۔ وہ سب دیکھتے رہے کہ زرون نے اریبہ کو اوپر کی طرف لے کر گیا، ان کی ہنسی، دعائیں اور محبت بھرے جذبات کے ساتھ ان کا ساتھ دیا، اور اس گرم اور محبت سے بھرپور گھر میں محبت نے ایک اور نئی روشنی پائی، جسے خاندان نے اس تعلق کا جشن منایا جس نے ان سب کو ایک ساتھ باندھ دیا۔